علیہ السلام کی امت میں بہت سے شہداء ہوئے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ کمال یہ انعام بہت سے لوگوں کو عطا فرمایا. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق بھی اس کمال سے سرفراز ہوئے. حضرت عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ کو بھی یہ انعام ملا جنگ بدر میں، جنگ احد میں، غزوہ خیبر میں. اسی طرح غزوات و سرایا میں بہت سے صحابہ اس کمال اور اس انعام سے سرفراز ہوئے. مگر حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کچھ عجیب و غریب قسم کی شہادت ہے، اور اس قسم کے دردناک واقعات ہیں کہ اولین و آخرین میں اس کی مثال نہیں ملتی. پورا مہینہ آپ حضرات یہی تذکرہ مجالس میں سنتے چلے آ رہے ہیں کہ جب یزید تخت نشین ہوا تو تخت پر بیٹھتے ہی اس پر ایسا غرور اور تکبر چھایا، غرور و تکبر کا پتلا بن گیا، اور غرور و تکبر کا پتلا بن کے اس نے اس قسم کے کام کرنے شروع کر دیے جو سراسر شریعت مطہرہ کے خلاف تھے. بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے، یہ حکومت کا نشہ، اقتدار کا نشہ بعض مرتبہ آدمی کو افراط و تفریط میں مبتلا کر دیتا ہے. چنانچہ آپ حضرات نے کئی مرتبہ سنا ہوگا کہ فرعون پہلے ایک غریب آدمی تھا، لیکن جب وہ بادشاہ بنا تو تخت پر بیٹھتے ہی ایسا مغرور ہوا کہ اس نے اپنے خدا ہونے کا اعلان کر دیا. کہنے لگا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، میری پوجا و پرستش کرو تو وہی بچیں گے جو میری پوجا و پرستش کریں گے، اور جو لوگ میری پوجا و پرستش سے انکار کریں گے میں ان کو قتل کروا دوں گا. چنانچہ اس نے ہزار ہا آدمی صرف اس وجہ سے موت کے گھاٹ اتروا دیے کہ انہوں نے اس کی پوجا و پرستش کرنے سے اور اس کو معبود ماننے سے انکار کر دیا تھا. تو بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے، یزید بھی جب تخت پر بیٹھا تو یہ باپ کی موجودگی میں تو چھپ چھپ کے فسکو فجور کرتا تھا، مگر جب یہ تخت نشین ہو گیا تو پھر اب اس کو روکنے والا اور پوچھنے والا کوئی نہیں تھا. یہ کھل کر برسر عام فسکو فجور کرنے لگا، شراب پینا، زنا کرنا، برائیاں، یہ اس کا دن رات کا مشغلہ تھا. اور یہ سمجھتا تھا کہ جیسے میرے حالات ہیں، جس قسم کے میرے کارنامے ہیں، کوئی شخص مجھے تسلیم نہیں کرے گا، خصوصاً جو بڑے بڑے حضرات ہیں وہ کبھی میری امارت اور خلافت کو تسلیم نہیں کریں گے، اور وہ کبھی میری بیعت نہیں کریں گے، اور ان کا انکار دوسروں کے انکار کا سبب بنے گا. اس لیے بہتر یہ ہے کہ میں ان سے بیعت طلب کروں اور وہ جب انکار کریں تو ان کو قتل کروا دوں، تاکہ میری راہ سے یہ بڑی بڑی چٹانیں جو ہیں یہ دور ہو جائیں، اور میری خلافت اور میری امارت کا میدان اور معاملہ صاف ہو جائے. چنانچہ اس نے تخت پر بیٹھتے ہی حضرت امام حسین علیہ السلام سے، حضرت عبداللہ بن زبیر سے، حضرت عبداللہ بن عمر سے بیعت طلب کی. یہ بڑے بڑے حضرات تھے، خود بھی بڑے تھے اور بڑوں کی اولاد تھے، تو یہ یزید جیسے فاسق و فاجر کی کیسے بیعت کر سکتے تھے؟ انہوں نے انکار کر دیا، اور یہی ان کے شایان شان تھا. انکار کر کے حضرت عبداللہ ابن عمر، عبداللہ بن زبیر تو بغیر ملے ہی مدینہ منورہ سے ہجرت کر کے مکہ مکرمہ چلے گئے. امام حسین حاکم مدینہ ولید کی خدمت میں تشریف لے گئے، اس سے بات چیت کی. حاکم مدینہ نے کہا کہ حضرت یزید نے آپ سے بیعت طلب کی ہے. آپ نے فرمایا میں یزید کی بیعت نہیں کر سکتا، یزید فاسق و فاجر ہے، وہ اس لائق اور وہ اس قابل نہیں کہ میں اس کی بیعت کروں، میں قطعاً اس کی بیعت کرنے کے واسطے تیار نہیں. آپ نے صاف انکار فرما دیا، اور یہی آپ کے شایان شان تھا. دیکھیے، اگر آپ بیعت کر لیتے تو آپ سمجھتے ہیں کہ جان بچ جاتی، خاندان بچ جاتا، اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ دنیا کا مال آپ کے قدموں میں ڈھیر ہو جاتا، مگر اسلام کا نظام درہم برہم ہو جاتا، اور قیامت تک ہر فاسق و فاجر کی بیعت کرنی جائز ہو جاتی، اور اس کے جواب کے لیے امام حسین کی بیعت دلیل بن جاتی. لوگ یہ کہتے ہیں جب امام حسین علیہ السلام جیسا جلیل القدر امام فاسق و فاجر کی بیعت کر لیتا ہے تو معلوم یہ ہوا کہ فاسق و فاجر کی بیعت کرنا بھی جائز ہے، اگر ناجائز ہوتا تو امام حسین جیسا شخص کبھی بیعت نہ کرتا. تو قیامت تک ہر فاسق و فاجر کی بیعت جائز ہو جاتی. امام علی مقام نے انکار کر دیا، اور دنیا پر یہ ثابت کر دیا کہ دیکھو، حسین ہزار ہا تکلیفیں اٹھا سکتا ہے، بہت سے مسائل کا مقابلہ کر سکتا ہے، یہاں تک کہ اپنی آنکھوں کے سامنے سارے خاندان کو شہید ہوتے ہوئے دیکھ سکتا ہے،
لیکن اسلام کا نظام درہم برہم ہوتے ہوئے اور دادے کے دین کا نانے کے دین کا نقشہ بگڑتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. امام علی مقام نے اپنے عمل سے اور اپنے کردار سے ثبوت پیش کیا اور دنیا پر ثابت کر دیا کہ مردان خدا کی یہی شان ہوتی ہے کہ وہ باطل کے سامنے سینہ تان کے ڈر جاتے ہیں، یہاں تک کہ سینے میں گولیاں اور تیر کھا لیتے ہیں مگر باطل کے سامنے سر نہیں جھکاتے. امام علی مقام نے اپنے عمل سے اپنی بلندی کردار کا ثبوت دیا اور اپنا مقام لوگوں پر واضح کیا. چنانچہ جس وقت آپ نے انکار کر دیا تو انکار کرنے کے بعد آپ نے اپنے سارے عزیزوں کو جمع کیا اور جمع کر کے فرمایا، میرے عزیزوں، اگر میں مدینے میں رہا تو یہ لوگ مجھے یزید کی بیعت کے لیے مجبور کریں گے اور میں نے بیعت کرنی نہیں. یہ مجبور کریں گے تو لا محالہ جنگ ہوگا، فساد ہوگا، تو میں یہ نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے مدینہ منورہ میں فتنہ و فساد یا لڑائی جھگڑا ہو، اس لیے بہتر یہ ہے کہ یہاں سے ہجرت کر کے مکے چلے جائیں. عزیزوں نے کہا کہ آپ ہمارے سردار ہیں، جس طرح آپ حکم دیں گے ہم تعمیل کریں گے. آپ نے مدینہ منورہ سے ہجرت کا ارادہ فرما لیا. اب آپ اندازہ کیجئے کہ حالات اس قسم کے پیدا ہو گئے کہ امام حسین کو وہ مدینہ چھوڑنا پڑا جس مدینے میں ان کے نانا جان کا روضہ انور تھا. اس وقت حسین کی کیا کیفیت ہوگی؟ وہ مدینہ منورہ جس کی زیارت کے لیے لوگ دور دراز سے آتے ہیں، ہزار ہزار روپیہ خرچ کرتے ہیں، عزیز و اقارب کی جدائی برداشت کرتے ہیں، کاروبار بند کرتے ہیں، اس مدینے کو دیکھنے کے لیے وہی مدینہ ہاتھ چھڑایا جا رہا تھا کس سے؟ جو خود مدینے کا والی تھا، نبی پاک کی آنکھوں کا تارا تھا. الغرض امام پاک روتے ہوئے روضہ انور پر حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا اور نانا جان سے اجازت چاہی اور اشکبار آنکھوں سے روتے ہوئے رخصت و اجازت لے کر اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ مدینہ منورہ سے نکلے اور مکہ مکرمہ پہنچ گئے. مکہ مکرمہ کیوں گئے تھے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، جو حرم میں داخل ہو گیا وہ امن میں آ گیا. چونکہ حرم کی حد کے اندر لڑنا جھگڑنا، کسی کا خون بہانا یہ ناجائز، حرام اور ممنوع ہے. یہاں تک کہ حدود حرم میں جوں تک مارنے کا حکم نہیں ہے. ہاں، زہریلے جانور سانپ بچھو وغیرہ کو مار سکتے ہیں، مگر جو جانور اذیت اور تکلیف نہیں پہنچاتے ان جانوروں تک مارنا جائز نہیں ہے. اور مومن کی تو بڑی شان ہے، مومن کی عزت و حرمت تو بہت زیادہ ہوتی ہے. تو امام علی مقام نے یہ خیال فرمایا کہ حرم کی حد میں لڑنا جھگڑنا، جدال و قتال چونکہ حرام ہے، تو وہاں نہ کوئی میرے ساتھ لڑے گا، نہ مجھے پریشان کرے گا، نہ لڑائی ہوگی، نہ جھگڑا ہوگا، تو میں حرم شریف کی حدود کے اندر رہتے ہوئے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اپنی زندگی کے دن پورے کر لوں گا. اس خیال سے آپ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ چلے گئے. جو ہی مکہ مکرمہ میں آپ پہنچے، اہل کوفہ کی طرف سے خطوط اور چٹھیاں پہنچنی شروع ہو گئیں. لگاتار خطوط آ رہے ہیں، قاصد آ رہے ہیں. یہاں تک کہ تھوڑے سے عرصے میں حضرت امام پاک کی خدمت میں کوفے سے 150 چٹھی پہنچ گئی. 150 چٹھی، اور بعض نے تو 1200 چٹھیاں لکھی. 1200 خطوط پہنچے. بعض علماء نے اپنی اپنی کتابوں میں 1200 خطوط کا ذکر بھی کیا، لیکن 150 چٹھی تو بڑے بڑے مستند علماء نے لکھا ہے کہ 150 چٹھی پہنچی. چلو میاں، 150 ہی صحیح. اس زمانے میں جبکہ وسائل اور رسائل اس قدر وسیع اور عام نہیں تھے، لوگ خطوط بھیجتے تھے قاصدوں کے ذریعے سے اور قاصد اونٹ گھوڑوں پر یا پیدل چل کے جاتے تھے. ایسے حالات میں 150 چٹھی کا پہنچنا بھی کوئی معمولی بات نہیں تھا. 150 چٹھی امام پاک کی خدمت میں پہنچی، اور چٹھیوں کے مضامین بھی عجیب و غریب قسم کے تھے. مضامین یہ تھے کہ اے امام حسین، ہم آپ کے باپ کے ماننے والے ہیں، ہم محبان علی ہیں، ہم محبان اہل بیت ہیں، ہم نے تو امیر معاویہ کو نہیں مانا تھا چاہے جائے کہ اس کے نالائق بیٹے یزید کو مانے. ہم آپ کے باپ امیر المومنین حضرت علی اور آپ کے بھائی حضرت امام حسن کے ماننے والے ہیں، ہم یزید کے ماننے والے نہیں ہیں. اور یزید تخت پر بیٹھ گیا ہے تو ہم اس کو خلیفہ یا امام نہیں مانتے، بلکہ آپ کو خلیفہ برحق اور امام برحق مانتے. تو آپ مہربانی کر کے کوفے میں تشریف لائیں، ہم لوگ آپ کی بیعت کریں گے اور آپ کو خلیفہ تسلیم کریں گے اور آپ پر اپنی جانیں اور اپنا مال قربان کریں گے اور آپ کے دست حق پرست پر بیعت کر کے آپ کی رہنمائی میں زندگی کے دن گزاریں گے.
تو آپ تشریف لائیے، ہماری دستگیری فرمائیے اور ہمیں اپنی صحبت میں رکھ کر اپنے فیوز و برکات سے مستفید فرمائیے۔ تو تمام قبیلوں خاندانوں کی طرف سے امام پاک کے پاس چٹھیاں پہنچی اور بعد نے اس قسم کے مضامین لکھے کہ اے امام پاک، اگر آپ تشریف نہ لائے تو ہم بآمر مجبوری یزید کی بیعت کر لیں گے، کیونکہ حکومت کا مقابلہ تو ہم کر نہیں سکتے، اور پھر کل قیامت کے دن اگر خدا تعالیٰ نے ہم سے پوچھا کہ تم نے یزید جیسے نالائق آدمی کی بیعت کیوں کی، تو ہم صاف کہہ دیں گے کہ اے مولا، ہم نے تیرے نبی کے نواسے کو خطوط لکھے، چٹھیاں لکھی، قاصد بھیجے، جان مال قربان کرنے کا یقین دلایا، مگر وہ تشریف نہیں لائے، انہوں نے ہماری دعوت کو قبول نہیں کیا۔ تو جب انہوں نے ٹھکرا دیا تو مولا، ہم حکومت کا مقابلہ تو کر نہیں سکتے تھے، ہم نے بآمر مجبوری یزید کی بیعت کر لی ہے، تو اے امام، پھر یاد رکھیے کہ ہماری بیعت کا وبال بھی آپ کے کندھوں پر ہوگا۔ اس قسم کے مضامین لکھے کہ امام پاک شرعی طور پر سوچنے کے لیے مجبور ہو گئے کہ اب کیا کیا جائے۔ چنانچہ آپ نے بہت سے لوگوں سے مشورے بھی کیے، آخر آپ اس نتیجے پر پہنچے کہ پہلے کسی معتبر آدمی کو وہاں بھیجنا چاہیے، جو وہاں جا کر بچشمے خود حالات کا جائزہ لے کہ کیا واقعی وہ لوگ چاہتے ہیں اور ان کے دلوں میں محبت اور عقیدت ہے۔ اگر وہ چاہتے ہوں اور ان کے دلوں میں محبت اور عقیدت ہو تو پھر اس کی اطلاع آنے پر جانا چاہیے، ورنہ نہیں جانا چاہیے۔ چنانچہ آپ نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل کو اس کام کے واسطے منتخب کیا اور فرمایا کہ اے میرے بھائی، اس طرح کوفے سے چٹھیاں آ رہی ہیں تو میں آپ کو اپنا نائب بنا کے وہاں بھیجتا ہوں، آپ وہاں پہنچ کر وہاں کے حالات کا بچشمے خود مطالعہ کریں اور جائزہ لیں، اگر حالات واقعی تسلی بخش ہوں تو پھر آپ مجھے اطلاع دیں، چٹھی لکھیں، آپ کی اطلاع اور چٹھی آنے پر پھر میں بھی چلا آؤں گا، ورنہ آپ بھی واپس آ جانا۔ آپ کے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل اس کام کے واسطے تیار ہو گئے۔ آپ نے اہل کوفہ کو ایک خط لکھا کہ اے اہل کوفہ، تمہارے پے در پے خطوط میرے پاس پہنچے، چنانچہ میں اپنے بھائی چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو اپنا نائب بنا کے تمہارے پاس بھیج رہا ہوں، تم سب لوگ ان کی بیعت کرو اور ان کی خدمت کرو، یہ تمہارے حالات کا جائزہ لے کر مجھے لکھیں گے، اگر تمہارے حالات تسلی بخش ہوئے تو پھر ان کی اطلاع آنے پر میں بھی تمہارے پاس پہنچ جاؤں گا۔ آپ نے چٹھی لکھ کے مور لگا کے حضرت مسلم بن عقیل کو دے دی اور ان کو رخصت کر دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل کے دو بیٹے حضرت محمد اور حضرت ابراہیم بھی تیار ہو گئے، وہ کہنے لگے ابا، ہمیں چھوڑ کر نہ جائیے بلکہ اپنے ساتھ لے جائیے۔ حضرت مسلم نے اپنے بچوں کا دل توڑنا گوارا نہ کیا اور اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی ساتھ لے لیا۔ وہ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آئے، وہاں اپنے عزیزوں سے مل کر چلے اور کوفے میں پہنچ گئے۔ کوفے میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا مختار بن عبیدہ سکسی، وہ محب اہل بیت تھا، ان کے گھر میں حضرت مسلم اترے۔ جس وقت کوفے والوں کو خبر لگی کہ حضرت مسلم امام حسین کے نائب بن کر آئے ہیں تو اہل کوفہ نے جونک در جونک آ کر بیعت کرنی شروع کر دی، یہاں تک کہ 40,000 آدمیوں نے بیعت کر لی اور اس قدر عقیدت و محبت کا مظاہرہ کیا کہ حضرت مسلم بڑے متاثر ہوئے، آگے پیچھے پھرتے تھے، دن رات دعوتیں ہوتی تھیں، ہاتھ چومتے تھے، جوتیاں چومتے تھے، اور بڑی عقیدت و محبت کا جو مظاہرہ کیا تو حضرت مسلم بڑے متاثر ہوئے کہ یہ لوگ تو امام پاک کے بڑے ہی عاشق ہیں، بڑے ہی چاہنے والے ہیں، تو اب میں آیا ہوں، جب امام آئیں گے تو پھر ان کی عقیدت و محبت کا کیا عالم ہوگا۔ حضرت مسلم نے متاثر ہو کر سارے حالات امام حسین کو لکھ دیے کہ 40,000 نے بیعت کر لی ہے، میرے آگے پیچھے پھر رہے ہیں، بڑی میری خدمت کر رہے ہیں اور ان کے دلوں میں آپ کی بے پناہ محبت ہے، تو آپ میرے خط کو دیکھتے ہی تشریف لے آئیے، یہاں کے حالات بڑے تسلی بخش ہیں۔ حضرت مسلم نے امام حسین کو چٹھی لکھ دی، ادھر قاصد چٹھی لے کر روانہ ہو گیا اور ادھر دیکھو، قضاء و قدر کے احکام جو نافذ ہو چکے تھے وہ کیا رنگ دکھاتے ہیں۔ چند یزیدی بھی کوفے میں رہتے تھے جو یزید کے حامی تھے، انہوں نے جب یہ دیکھا کہ امام مسلم امام حسین کے نائب بن کر آئے ہیں اور 40,000 آدمی نے بیعت کر لی ہے، تو انہوں نے یزید کو اطلاع کر دی۔ انہوں نے یزید کو یہ اطلاع کی کہ اے یزید، تو تو خواب غفلت میں ہے، تو تو غفلت کی نیند سو رہا ہے اور یہاں تیرے خلاف کوفے میں وہ محاذ بن رہا ہے، جس محاذ کو توڑنا پھر تیری قوت و طاقت سے باہر ہوگا، اور تجھے کچھ خبر ہی نہیں ہے، 40,000 آدمی تیرے خلاف بیعت کر چکا ہے اور ابھی لوگ کر رہے ہیں، اگر یہی صورت رہی تو یہاں سے وہ طوفان اور سیلاب اٹھے گا جو تنکے کی طرح تجھے بہا کر لے جائے گا، تو جس طرح بھی تجھ سے ہو سکے
اس محاذ کو توڑ. جس وقت یزید کو معلوم ہوا تو وہ بڑا پریشان ہوا. اس کو جب اپنا اقتدار خطرے میں نظر آیا تو آپ جانتے ہیں کہ اقتدار بڑی چیز ہوتی ہے. کوئی شخص جلدی کیے اپنا اقتدار اور اپنا مقام چھوڑنے کے واسطے تیار نہیں ہوتا. کوئی ہے ایسا جو تخت کو کرسی کو اقتدار کو چھوڑ دے؟ جتنی اس سے جو بھی اس سے ہو سکتا ہے وہ کرتا ہے کہ یہ اقتدار یہ تخت اور یہ کرسی میرے پاس رہ جائے. تو یزید کو بھی جب اپنا اقتدار خطرے میں نظر آیا تو اس نے کیا کیا کہ نعمان بن بشیر جو کوفے کے گورنر تھے اور جنہوں نے حضرت امام مسلم کے خلاف کچھ نہیں کیا تھا ان کو تو معزول کر دیا اور ان کی جگہ ابن زیاد جس کا نام تھا عبید اللہ اور بڑا جابر اور بڑا سخت قسم کا آدمی تھا اور بصرے کا گورنر تھا اس کو مقرر کر دیا اور اس کو لکھا کہ تو بس بصرے کا بھی گورنر ہے اور میں تجھے کوفے کا بھی گورنر بناتا اور تو فوراً کوفے پہنچ اور میرے خلاف جو وہاں محاذ قائم ہو رہا ہے اس محاذ کو جس طرح بھی تجھ سے ہو سکے توڑ اور اس معاملے میں تجھے تمام اختیارات ہیں. جو قدم بھی تجھے اٹھانا پڑے جس طرح بھی ہو سکے اس محاذ کو توڑ اور حالات کو ہموار اور برابر کر. یہ ابن زیاد یزید کی طرف سے اختیارات عام لے کر کوفے میں آیا. یہ کس طرح آیا یہ ایک بڑی لمبی تفصیل ہے. میں موٹے موٹے واقعات کر رہا ہوں کیونکہ کئی مقامات پر یہ تذکرہ ہو چکا. جس وقت وہ کوفے میں آیا تو کوفے میں آ کر سب سے پہلا کام اس نے یہ کیا کہ جتنے بڑے بڑے سردار حضرت مسلم کے ساتھ تھے اور جنہوں نے حضرت مسلم کی بیعت کی تھی ان سب کو اس نے گرفتار کر لیا اور گرفتار کر کے کوفے کے دارالعمارت کے اندر نظر بند کر دیا. اب جناب والا تمام سرداروں کی گرفتاری کی خبر بجلی کی طرح کوفے میں پھیلی اور سب لوگ حیران و پریشان ہو گئے. خوف و ہراس پھیل گیا کہ اب کیا ہوگا, بڑے بڑے سردار تو پکڑے جا رہے ہیں اور پکڑے گئے اور ابن زیاد اب حضرت امام مسلم کی گرفتاری کی تدبیریں سوچ رہا تھا کہ اب حضرت مسلم کو کیسے گرفتار کیا جائے. تو جب حضرت مسلم نے یہ دیکھا کہ بڑے بڑے سردار گرفتار ہو چکے ہیں اور اب میری گرفتاری کی بھی تدبیریں ہو رہی ہیں تو آپ نے اپنے تمام عقیدت مندوں اور مریدوں کو پکارا, سب کے سب آپ کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے. وہ 40,000 آدمی جنہوں نے حضرت مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی تھی وہ سب کے سب آپ کے پاس آ گئے اور آپ نے ان 40,000 کو حکم دیا کہ دارالعمارت کا محاصرہ کر لو. حضرت امام مسلم نے 40,000 عقیدت مندوں کے ساتھ دارالعمارت کا محاصرہ کر لیا. وہ ایسا وقت تھا کہ اگر آپ اشارہ کر دیتے کہ حملہ کر دو تو وہ 40,000 آدمی دارالعمارت کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتے اور ابن زیاد مقابلہ بھی نہیں کر سکتا تھا. 40,000 کا مقابلہ کرنے کی وہ طاقت و قوت نہیں رکھتا تھا اور نہ اس وقت اس کے پاس اتنی فوج تھی. مگر میں پہلے بتا چکا ہوں کہ قضاء و قدر کے احکام نافذ ہو چکے تھے, ہونا وہی تھا جو اللہ تعالیٰ کو منظور تھا. جس وقت حضرت امام مسلم نے 40,000 کے ساتھ محاصرہ کیا تو ابن زیاد بہت گھبرایا. اس نے پھر بڑی چالاکی اور بڑی مکاری سے کام لیا کہ جتنے بڑے بڑے سردار اس نے دارالعمارت کے اندر نظر بند کیے ہوئے تھے ان سب کو بلایا اور بلا کر کہا کہ دیکھو اگر اپنی اور اپنے گھر والوں کی خیر چاہتے ہو تو میرا ساتھ دو اور میرے ساتھ تعاون کرو, نہیں تو میں تمہیں ابھی قتل کروا دوں گا اور جو تمہارے گھر والوں کا تمہاری اولاد کا حشر ہوگا وہ دنیا دیکھے گی. تو وہ بڑے بڑے سردار کہنے لگے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں, کس معاملے میں تعاون چاہتے ہیں؟ ابن زیاد نے کہا دیکھو تمہارے عزیز کوئی تمہارا بھتیجا کوئی بھانجا کوئی بیٹا کوئی بھائی وہ اس وقت دارالعمارت کا محاصرہ کیے ہوئے, میں تمہیں دارالعمارت کی چھت پر چڑھاتا ہوں, اپنے عزیزوں کو بلا کر ان کو آرام سے سمجھاؤ کہ وہ محاصرہ توڑ دیں اور مسلم کا ساتھ چھوڑ دیں. اگر تم نے ایسا نہ کیا تو سب سے پہلے تو ابھی میں تمہیں قتل کراؤں گا اور پھر میری فوجیں جو ان قریب پہنچنے والی ہیں وہ کوفے پر حملہ کریں گی, پھر تمہارے گھروں کو آگ لگا دی جائے گی اور تمہارے بچوں کو نیزوں پر اچھالا جائے گا اور پھر وہ حشر ہوگا کہ دنیا یاد رکھے گی. اس واسطے میرا ساتھ دو اگر اپنی اور اپنے گھر والوں کی خیر چاہتے. اس نے جناب ایسا ڈرایا دھمکایا کہ وہ بڑے بڑے جتنے تھے نا لیڈر قسم کے لوگ اور سردار قسم کے لوگ وہ سب کے سب جناب پلپلے ہو گئے اور سب کے سب کہنے لگے کہ اے ابن زیاد تو جس طرح کہے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے کہا چلو پھر دارالعمارت کی چھت پر اور کرو یہ کام جو میں نے تمہیں کہا.
یہ بڑے بڑے سردار چھت پر چڑھ گئے اور انہوں نے اپنے عزیزوں کو بلانا شروع کر دیا اور بلا کے چپکے چپکے سے سمجھانا شروع کر دیا کہ دیکھو حکومت یزید کے پاس ہے، فوجیں یزید کے پاس ہیں، اسلحہ یزید کے پاس ہے، دولت یزید کے پاس ہے۔ حضرت امام حسین بے شک رسول اللہ کے فرزند ہے لیکن نہ ان کے پاس حکومت ہے، نہ دولت ہے، نہ فوجیں ہیں، نہ اسلحہ ہے، تو وہ بغیر اسلحے کے، بغیر فوجوں کے، بغیر دولت کے یزید کا مقابلہ کس طرح کر سکتے ہیں؟ تو ہم درمیان میں کون حافظ جائیں گے؟ یہ اقتدار کا معاملہ ہے، تو تم لوگ اس وقت محاصرہ توڑ دو اور امام مسلم کا ساتھ چھوڑ دو۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو یاد رکھو نہ تمہیں ہمارا منہ دیکھنا نصیب ہوگا اور نہ ہم تمہارا منہ دے سکیں گے، ہمیں ابھی قتل کروا دیا جائے گا اور تمہارا جو اثر ہوگا وہ بھی بڑا سخت ہوگا۔ جب وہ بڑے بڑے سرداروں نے اپنے عزیزوں کو اس قسم کی باتیں سنانی شروع کی اور اس قسم کے مشورے دینے شروع کیے تو اب جناب وہ بھی محاصرہ توڑ کے جانے لگے۔ جتنے محاصرہ کیے ہوئے تھے ان میں سے لوگ نکل کر جانے لگے، 10 ادھر سے نکل گئے، 20 ادھر سے نکل گئے، 50 ادھر سے نکل گئے۔ لیجئے صاحب، حضرت امام مسلم نے 40,000 آدمی کے ساتھ دارالعمارت کا محاصرہ کیا تھا، عصر کی نماز کے بعد مغرب سے کچھ پہلے ان 40,000 میں سے صرف 500 آدمی رہ گیا، باقی سب کے سب محاصرہ توڑ کے جا چکے تھے۔ حضرت امام مسلم پر بڑا برا اثر پڑا کہ حد ہو گئی، 40,000 میں سے 39,500 چلے گئے اور صرف 500 رہ گئے، تو یہ 500 جو رہ گئے ہیں ان پر بھی کیا اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ حضرت امام مسلم نے جب یہ حالت دیکھی تو وہ 500 جو ابھی کھڑے ہوئے تھے ان سے فرمایا کہ چلو جامع مسجد میں چل کے مغرب کی نماز ادا کریں اور سوچیں کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے۔ وہ سب کے سب کہنے لگے اچھا حضرت چلیے، آپ 500 آدمی کو ساتھ لے کر مسجد میں پہنچے، نماز کا وقت ہو گیا، اذان ہو گئی، امام صاحب آگے کھڑے ہو گئے، 500 نے پیچھے صفیں باندھ لی۔ ڈیجے صاحب جب مغرب کی نماز شروع کی تھی تو 500 آدمی حضرت مسلم کے پیچھے تھا، اور جب حضرت مسلم نے 3 فرض پڑھ کے سلام پھیرا تو وہ 500 بھی جا چکے تھے۔ آپ نے سلام پھیرا تو پیچھے ایک بھی نہیں تھا، وہ 500 جو تھے وہ بھی جا چکے تھے۔ صبح 40,000 آدمی تھا اور اب ایک بھی ساتھ نہیں تھا۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ وہی لوگ تھے جو اپنے آپ کو محبان اہل بیت کہتے تھے، یہ وہی لوگ تھے جن کو دعویٰ تھا اہل بیت کی محبت کا، اپنے آپ کو محبان علی اور محبان اہل بیت کہتے تھے۔ انہوں نے چٹھیاں لکھی تھی، انہوں نے امام حسین کو بلایا تھا، انہوں نے مال جان قربان کرنے کا یقین دلایا تھا، انہوں نے حضرت مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی تھی اور موٹی موٹی قسمیں کھا کے بیعت کی تھی کہ جان دے دیں گے مگر آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ لیکن اب نہ تو جان دینی پڑی، نہ تیر کھانے پڑے، نہ گولیاں کھانی پڑی، مہد ابن زیاد کی دھمکیوں سے مرعوب ہو کر انہوں نے حضرت مسلم کا ساتھ چھوڑ دیا اور بے وفائی کی۔ حضرت مسلم نے نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد بیٹھے اللہ اللہ کر رہے تھے اور یہ بھی خیال تھا کہ اب کیا ہوگا، یہ سارے ہی لوگ ساتھ چھوڑ گئے اور میں تو امام حسین کو لکھ چکا ہوں کہ یہاں کے حالات بڑے تسلی بخش ہیں اور ان لوگوں کے دلوں میں آپ کی بے پناہ عقیدت اور محبت ہے، تو میری چٹھی دیکھ کر حضرت امام حسین تو بالکل نہیں رکیں گے، وہ تو فوراً آ جائیں گے، تو پھر ان کا حشر کیا ہوگا جب ان لوگوں نے میرے ساتھ یہ بے وفائی کی۔ خیر آپ مسجد سے نکلے اور نکل کر اپنے مریدوں کے پاس گئے، جس مرید کے دروازے پر جائیں دروازہ اندر سے بند، کوئی دروازہ ہی نہ کھولے۔ وہ لوگ جنہوں نے موٹی موٹی قسمیں کھا کے بیعت کی تھی، جن کو دعویٰ تھا اہل بیعت کی محبت کا، ان سب نے دروازے ہی اندر سے لگا لیے۔ تو اس عورت نے حضرت امام مسلم کو اپنے گھر میں جگہ دی اور پناہ دی اور اپنا مکان حاضر کر دیا۔ آپ اس کے گھر میں بیٹھ گئے، رات آپ نے گزاری۔ قدرت خدا کی کہ اس عورت کا بیٹا جو تھا وہ بڑا خناس تھا۔ یہ خدا تعالیٰ کی شان ہے، نیکوں کے ہاں بد پیدا کر دیتا ہے اور بدوں کے ہاں نیک پیدا کر دیتا ہے۔ یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی، وہ زندوں سے مردے نکالتا ہے اور مردوں سے زندے۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں کے گھر مومن پیدا کر دیتا ہے اور مومنوں کے گھر میں کافر پیدا کر دیتا ہے۔ آدر کے گھر میں پلنے والا تو خلیل اللہ ہو جائے، بت شکن ہو جائے، اور نوح علیہ السلام کے گھر میں پیدا ہونے والا اور پرورش پانے والا کافر ہو جائے، فرعون کی بیوی جنت کی عورتوں کی سردار ہو جائے اور لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ ہو جائے۔ کسی شاعر نے کیا اچھا کہا، شاعر کہتا ہے کہ ذات آزر خلیل
اللہ ہو اور بیٹا نوح کا گمراہ ہو، اہلیہ لوط نبی ہو کافرہ اور زوجہ فرعون ہو وے طاہرہ۔ یہ خدا تعالیٰ کی شان ہے، خدا کی شان کے ادب چل رہے ہیں۔ وہ مومنوں کے گھر میں کافر پیدا کر دیتا ہے اور کافروں کے گھر میں مومن پیدا کر دیتا ہے۔ وہ بدبختوں کے ہاں نیک بخت اور نیک بختوں کے ہاں بدبخت پیدا کر دیتا ہے۔ میرے دوستوں، بے نیاز جو ہوا جو چاہے کرے، یفعل اللہ ما یشاء۔ اس عورت کا لڑکا رات کے وقت گھر آیا، ماں کو غمگین پایا، ماں تو غمگین کیوں ہے؟ اس نے کہا، بیٹا بات یہ ہے کہ حضرت مسلم بن عقیل جو ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خاندان کے ایک فرد ہیں، وہ کوفے میں امام حسین کے نائب بن کر آئے اور اہل کوفہ نے ان کی بیعت کی اور آگے پیچھے پھرنے لگے اور مال جان قربان کرنے کا یقین دلایا، اور اب حاکم وقت کی دھمکیوں سے مرعوب ہو کر سب کے سب امام کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں اور بے وفائی کرتے ہوئے سب اپنے دروازوں کو بند کر کے اندر بیٹھ گئے ہیں، اور وہ امام بڑی بے بسی اور بے کسی کے عالم میں پھر رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف ہمیں بخشا ہے، یہ سعادت ہمیں نصیب ہوئی ہے کہ آج وہ ہمارے گھر میں مہمان ہیں اور ہمارے گھر میں رونق افروز ہے۔ انہوں نے غریب خانے میں قدم رنجا فرمایا ہے اور ہمیں یہ فخر بخشا ہے کہ آج ہم ان کی میزبانی کا شرف حاصل کر رہے ہیں۔ لیکن بیٹا، ایک طرف تو یہ خوشی ہے کہ ہمیں ان کی میزبانی کا اور ان کی خدمت کا موقع ملا، اور دوسری طرف غم اس بات کا ہے کہ اہل کوفہ نے بے وفائی کی، اور بے وفائی بھی ایسے معزز مہمان کے ساتھ کی۔ تو ماں نے جب حالات سنائے تو بیٹا دلی دل میں خوش ہوا، کہنے لگا، یہ تو بڑے مزے کی بات ہے، میری ماں تو بڑی بھولی ہے، بڑی سیدھی ہے، اس کو کیا پتا ہے، ابن زیاد نے تو اعلان کروا دیا ہے کہ جو مسلم بن عقیل کو گرفتار کروائے اس کو اتنے ہزار درہم انعام ملے گا۔ تو یہ قدرتی طور پر ہمارے گھر میں آ گئے، میں صبح جا کے خبر کروں گا اور اپنے گھر سے ان کو گرفتار کروا کے ہزار درہم انعام حاصل کروں گا۔ اس نے اپنا ناپاک مقصد اور مدعا ماں کو تو نہ بتایا، ماں پر ظاہر نہ کیا، اور دل ہی دل میں خوش ہوا۔ اب وہ چند گھنٹے گزارنے اس کے لیے مشکل ہو گئے کہ کب دن چڑھے اور میں جا کے مخبری کروں اور انعام حاصل کروں۔ الغرض صبح ہوئی، اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر ابن زیاد کو خبر کر دی کہ حضرت مسلم ہمارے گھر میں ہیں، میں گرفتار کرواتا ہوں اور انعام میرے حوالے کر دیا جائے۔ ابن زیاد نے کہا، برخوردار، تمہارا انعام تمہیں مل جائے گا، پہلے تم گرفتار کرواؤ۔ اس نے کہا، جی میرے ساتھ فوج اور سپاہی بھیجیے۔ وہ سپاہی گئے، 70 سپاہی گئے اور انہوں نے جا کر اس عورت کے مکان کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت مسلم تلوار لے کر باہر نکلے، انہوں نے سپاہیوں نے کچھ تاخیاں بھی ادبیاں بھی کی، اس قسم کے کلمات کہے جو ناقابل برداشت تھے، امام حسین کے متعلق نازیبا قسم کے کلمات کہے اور یزید کی تعریف کی اور ان پر بغاوت کا الزام لگایا، اور اس قسم کی چند اور سخت باتیں کی۔ حضرت مسلم نے جواب دیا، انہوں نے مشتعل ہو کر تیر برسا دیے۔ حضرت مسلم نے فرمایا کہ بات کرو معقول طریقے سے تو بہتر ہے، اور اگر تیر چلا کے مجھے یہ دکھاتے ہو کہ تمہیں تیر چلانے آتے ہیں تو یاد رکھو مجھے جواب دینا بھی آتا۔ انہوں نے کہا کہ اچھا، اگر جواب دینے کی طاقت ہے تو ذرا نیچے آ جائیے۔ امام علی مقام تلوار ہاتھ میں لے کر ان کے مقابلے میں آ گئے۔ حضرت امام مسلم نے ستروں کا مقابلہ کرنا شروع کر دیا، آپ تنہا تھے اور وہ 70 تھے، مگر وہ 70 ہی اب سمجھ رہے تھے کہ ہم نے شیر کو چھیڑ کر بڑی غلطی کی ہے۔ آپ کی تلوار چلتی تھی اور وہ آگے لگ کے بھاگ اٹھتے تھے، یہاں تک کہ آپ نے چند آدمیوں کو قتل بھی کر دیا اور بہت سے زخمی بھی کر دیے۔ اسی حالت میں آپ خود بھی زخمی ہو گئے، اور ایک تیر ایسا لگا جس نے آپ کے سامنے کے دانتوں کو توڑ دیا، خون بہ رہا تھا۔ اسی حالت میں آپ نے اس عورت سے پانی کا پیالہ طلب کیا، اس عورت نے پانی کا پیالہ حضرت کو پینے کے واسطے پیش کیا۔ جب آپ پینے لگے، آپ کے منہ سے بہت سا خون اس پانی میں گر گیا اور وہ سارا پانی خون و خون ہو گیا۔ حضرت مسلم نے پانی نہیں پیا، پیالہ زمین پر رکھ کے فرمایا، معلوم ہوتا ہے کہ اب ہمارے مقدر میں اس دنیا کا پانی نہیں ہے، اب تو جنت الفردوس میں جا کر ہی اپنی پیاس بجھائیں گے۔ امام پھر لڑنے لگے، ابن زیاد کو پتا چلا تو اس نے محمد بن اسد کو بھیجا کہ جاؤ
مکاری اور سیاست سے کام لیتے ہوئے مسلم کو یہاں پکڑ کے لاؤ. تو وہ آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اے مسلم، ان لوگوں نے بے وقوفی کی. حاکم وقت عبید اللہ بن زیاد نے ان کو لڑنے یا مقابلہ کرنے کے لیے نہیں بھیجا تھا، آپ کو بلانے کے لیے بھیجا تھا. تو آپ چلیے میرے ساتھ دارالعمارت میں، گورنر سے جا کر گفتگو کیجئے، وہ آپ سے کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی گفتگو کرنا چاہتے ہیں کہ آئندہ ہم نے کیا کرنا ہے. کیونکہ حسین بن علی بھی آ رہے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ کسی قسم کا فتنہ فساد اور قتل و غارت نہ ہو. تو چلیے چل کے بات چیت کیجئے، ممکن ہے کہ کوئی صلح وغیرہ کی صورت نکل آئے. حضرت مسلم نے فرمایا میں بھی تو یہی چاہتا ہوں، ورنہ جب میں نے 40,000 کے ساتھ معاشرہ کیا تھا اس وقت میرا ایک اشارہ ہی دارالعمارت کو ختم کرنے کے لیے اور ابن زیاد کو پکڑنے کے لیے کافی تھا، مگر میں خود یہ نہیں چاہتا کہ قتل و غارت ہو. انہوں نے کہا ہاں صاحب ٹھیک ہے، چلیے چلیے. اور ان کو جھڑکا جنہوں نے وہ تلواریں بلند کی ہوئی تھی کہ تلواریں نیام میں ڈالو، بزدل اور بے وقوف کہے گئے. اس نے ان کو تو ڈانٹا اور حضرت مسلم کو ساتھ لے چلا. حضرت امام مسلم اس کے ساتھ جب چلے اور دارالعمارت میں داخل ہوئے تو آپ یہ پڑھتے ہوئے داخل ہوئے، ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. یہ پڑھتے ہوئے آپ داخل ہوئے اور جو ہی آپ نے دارالعمارت کے دروازے کے اندر قدم رکھا، ابن زیاد نے دونوں طرف ننگی تلواریں دے کے چند سپاہی کھڑے کیے ہوئے تھے اور ان کو یہ حکم دیا ہوا تھا کہ جو ہی مسلم اس دروازے سے گزرے دونوں طرف سے حملہ کر کے اس کو قتل کر دو. چنانچہ جب آپ دارالعمارت کے دروازے سے گزرے اور گزر کر جو ہی قدم اندر رکھا، دونوں طرف سے آپ پر تلواریں پڑی اور آپ اسی مقام پر وہاں شہید ہو گئے. بعض علماء نے لکھا ہے کہ آپ باقاعدہ ابن زیاد کے پاس پہنچے اور اس سے گفتگو کی. ابن زیاد نے کہا دیکھیے آپ اپنے آپ کو بہت بڑا مجرم ثابت کر چکے، لیکن باوجود اس کے میں آپ کو ایک شرط پر چھوڑ دوں گا، اور وہ شرط یہ ہے کہ آپ یزید کی بیعت کر لیں اور وعدہ کریں کہ جب امام حسین آئیں گے تو ان سے بھی بیعت کروا دیں گے تو پھر میں آپ کو چھوڑ دوں گا، ورنہ نہ آپ کی خیر ہے اور نہ پھر حسین بن علی کی خیر ہے معاذ اللہ. آپ نے ارشاد فرمایا کہ جہاں تک خیر کا تعلق ہے وہ تو خیر ہی خیر ہے، مگر نہ میں یزید کی بیعت کر سکتا ہوں نہ حسین بن علی یزید کی بیعت کریں گے. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم لوگ یزید کی بیعت کریں. باقی رہا یہ کہ جو تو نے کرنا ہے وہ کر لے. تو اس نے کہا کہ پھر یہ سن لیجئے کہ اگر آپ بیعت نہیں کرتے اور وعدہ نہیں کرتے حسین سے بیعت کروانے کا تو میں ابھی آپ کو قتل کروا دوں گا. آپ نے فرمایا تیری مرضی. اس نے جلاتوں کو حکم دیا کہ ان کو دارالعمارت کی چھت پر لے جا اور وہاں لے جا کر ان کو قتل کر دو اور سر کاٹ کے میرے پاس بھیج دو اور ان کی لاش بازار میں اس زور سے گراؤ کہ ہڈیاں چکنا چور ہو جائیں. اور لوگ دیکھیں جب جلاتوں کو حکم ہو گیا اور جلات پکڑنے کے لیے آگے بڑھے، حضرت امام مسلم نے دیکھا کہ اس وقت کوفے کا دارالعمارت بھرا ہوا تھا اور تماشا دیکھنے والوں میں وہ لوگ بھی تھے جنہوں نے حضرت مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی تھی اور چٹھیاں لکھ کے بلایا تھا. وہ دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ اب کیا ہوتا. حضرت مسلم نے ان کو دیکھا اور دیکھ کر کہا کوفے والوں تم نے بے وفائی کی، لیکن اب بھی میں تمہیں 3 کام کرنے کا حکم دیتا ہوں، اگر تم سے ہو سکے تو یہ 3 کام ضرور کرنا. پہلا کام تو یہ ہے کہ یہ میرے ہتھیار وغیرہ جو ہیں ان کو بیچ کر میں نے فلاں فلاں کا قرضہ دینا ہے وہ تم ادا کر دینا. دوسرا کام یہ ہے کہ جب میرے سر کو کاٹ کر ابن زیاد کے پاس بھیج دیا جائے اور میری لاش کو باہر پھینک دیا جائے تو میری لاش کو اٹھانا اور اٹھا کر کسی مناسب جگہ پر دفن کر دینا. اور تیسرا کام یہ ہے کہ اگر تمہارے اندر ایمان کا ذرہ بھی باقی ہو اور اہل بیت نبوت کی محبت کا کوئی ذرہ تمہارے اندر موجود ہو تو جس طرح بھی ہو سکے حسین بن علی کو پیغام بھیج دو، پیغام پہنچا دو کہ وہ کوفے نہ آئے، کوفے میں تشریف نہ لائیں. ابن زیاد بڑا غضبناک ہوا اور اس نے سب لوگوں کی طرف گھور کے دیکھا اور کہنے لگا خبردار اگر کسی نے مسلم کے ان احکام پر عمل کیا میں اس کو قتل کروا دوں گا اور اس کے بچوں کو نیزوں پر اچھالوں گا. کوئی تعمیل نہ کرنے پائے. اور پھر اس نے کہا کہ اے مسلم تیرے ہتھیار ہم اپنے مجاہدوں میں تقسیم کریں گے اور تیری لاش کو دفن نہیں کروائیں گے بلکہ کوفے میں پھرائیں گے اور لوگوں کو دکھائیں گے جو ہمارا دل چاہے گا اس کے ساتھ سلوک کریں گے. اور حسین کو ہم کیوں روکنے لگے، ان کو تو ہم نے بلانا ہے اور ان کو بھی اس بغاوت کا مزہ چکھانا. اس وقت آپ رو پڑے اور
آپ کو امام علی مقام کی یاد اور ان کے تشریف لانے کا تصور اور اہل کوفہ کی بے وفائی ستا رہی تھی اور تڑپا رہی تھی. جلادوں نے پکڑا اور وہ پکڑ کر دارالعمارت کی چھت پر لے گئے. آپ نے ان سے دو رکعت نماز پڑھنے کی مہلت مانگی, انہوں نے وہ بھی نہ دی. آپ نے اشکبار نگاہوں سے ایک مرتبہ حجاز مقدس کی طرف, مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کہا, اے میرے آقا حسین, اب میرے حال کی خبر تجھے کون کرے کہ میرے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے. اے کاش کہ میں آپ کو چٹھی نہ لکھتا کہ یہاں کے حالات تسلی بخش ہیں اور ان کوفے والوں نے میرے ساتھ بے وفائی کی اور اب آپ تشریف لائیں گے, اب میں نہیں کہہ سکتا کہ آپ کے ساتھ یہاں کیا سلوک ہوگا اور آپ کا کیا حشر ہوگا. بس آپ انہی تصورات اور خیالات میں تھے کہ ان جلادوں نے پکڑ کر آپ کو نیچے گرایا اور آپ کے سر کو جسم سے جدا کر دیا. خدا تعالیٰ کی قدرت کہ جس دن حضرت مسلم کوفے میں شہید ہوئے, جس دن حضرت مسلم کوفے میں شہید ہوتے ہیں اسی دن حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے عزیز و اقارب کو ساتھ لے کر مکہ مکرمہ سے چل پڑتے, کیونکہ چٹھی ان کے پاس پہنچ چکی تھی کہ کوفے کے حالات بڑے تسلی بخش ہیں, بے فکر ہو کر تشریف لے آئیے. آپ نے اپنی بیویوں کو, اپنی بہنوں کو, بچیوں کو اور دودھ پیتے بچوں کو بھی ساتھ لے لیا اور آپ مکہ مکرمہ سے نکلے. علماء نے لکھا ہے کہ آپ کا قافلہ 82 نفوس پر مشتمل تھا, جن میں عورتیں بھی تھیں, دودھ پیتے بچے بھی تھے اور آپ کے ساتھ چند جوان رفقا بھی تھے. اللہ اللہ. اور یہ بات یہاں خاص طور پر یاد رکھنے کی ہے کہ امام علی مقام لڑنے کے ارادے سے یا جنگ کے ارادے سے قطر نہیں نکلے تھے. آپ حضرات سمجھ سکتے ہیں کہ جو شخص لڑنے یا جنگ کرنے کے ارادے سے نکلتا ہے وہ عورتوں کو اور دودھ پیتے بچوں کو اور بیٹیوں کو ساتھ نہیں لیا کرتا. امام علی مقام کا اپنی بیویوں, بہنوں, بچیوں اور شیخ اور بچوں کے ساتھ نکلنا اس بات کی روشن دلیل ہے کہ آپ لڑنے یا جنگ کے ارادے سے قطر نہیں آئے تھے. آپ کو تو خط پہنچ گیا تھا کہ یہاں کے حالات بڑے تسلی بخش ہیں, 40,000 نے بیعت کر لی ہے, بڑی مہمانیاں ہو رہی ہیں, دعوت ہو رہی ہے, تو آپ اپنے عزیزوں کو ساتھ لے کر نکل پڑے. اور لڑنے کا ساز و سامان بھی پورا نہیں رکھتے تھے. جس وقت امام علی مقام اپنے عزیزوں کو ساتھ لے کر کوفے سے نکلے اور مکہ مکرمہ سے نکلے اور کوفے کی جانب روانہ ہوئے تو راستے میں آپ کو حضرت مسلم کی شہادت کی خبر مل گئی. جس وقت آپ اور آپ کے ساتھیوں نے حضرت مسلم کی شہادت کی خبر سنی تو ایک دم سب حیران ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا. ابھی ابھی چند روز پہلے تو امام مسلم کی چٹھی ہمارے پاس پہنچتی ہے کہ حالات بڑے تسلی بخش ہیں اور اب ہم سن رہے ہیں کہ ان کو شہید کر دیا گیا, تو یہ کیا معاملہ ہے. تو انہوں نے قدم پیچھے نہ رکھا بلکہ قدم آگے بڑھایا کہ وہاں چلیں اور وہاں چل کر حالات معلوم کریں کہ اتنی جلدی اتنا بڑا انقلاب کیسے آ گیا. آگے چلے جا رہے تھے. ابھی کوفہ تقریباً 2 منزل رہتا تھا کہ حر بن یزید ریا ہی 1,000 فوجی ساتھ لیے ہوئے امام علی مقام کو ملا اور اس نے کہا کہ اے امام, میں تو آپ کو گرفتار کرنے آیا. آپ نے فرمایا کیوں؟ اس نے کہا یہ تو میں جانتا نہیں, بس ابن زیاد گورنر کوفہ کا حکم ہے کہ آپ جہاں بھی ملیں آپ کو گرفتار کر لیا جائے اور گرفتار کر کے ان کے پاس پہنچا دیا جائے. آپ نے فرمایا کہ ہمارا کوئی قصور؟ اس نے کہا قصور یہ ہے کہ آپ نے یزید کے خلاف بغاوت کی اور یزید کے خلاف یہاں محاذ قائم کیا اور لوگوں سے بیعت لی. آپ نے فرمایا نہ ہم نے کوئی محاذ قائم کیا ہے اور نہ ہم کوئی اقتدار کی حوث رکھتے ہیں, نہ ہمیں تخت چاہیے. بات یہ ہے کہ اہل کوفہ نے ہمارے پاس چٹھیاں بھیجی, یہ دیکھو ان کی چٹھیاں, اور اس قسم کے مضامین لکھے کہ شرعی طور پر ہم آنے کے لیے مجبور ہو گئے. تو اگر اہل کوفہ بے وفائی کر چکے ہیں اور ان کے حالات بدل چکے ہیں تو ہم واپس چلے جاتے. جب امام علی مقام نے حر کے ساتھ گفتگو کی اور سارے حالات اس کو بتائے اور اس کو پتا چلا تو وہ بھی حیران پریشان ہوا. اس نے کہا پھر آپ ایسا کیجئے, اگر میں نے اسی وقت آپ کو واپس جانے کی اجازت دی تو میرے ساتھی جا کر میری شکایت کریں گے اور ابن زیاد میرے اوپر مصیبت کر دے گا. وہ کہے گا تو نے جان بوجھ کر دشمن کو چھوڑ دیا اور مل کر ان کو جانے کا موقع دے دیا, تو میرے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے. تو آپ ایسا کیجئے کہ اس وقت تو آپ میرے ساتھ گفتگو کرتے رہیے, رات آ جانے دیجئے. جب رات آ جائے گی میرے سپاہی سو جائیں گے, اندھیرا ہو جائے گا, تو آپ چلے جائیے گا, آپ یہاں سے کوچ کر جائیے گا. صبح میں آپ کا تعاقب نہیں کروں گا, آپ کا پیچھا نہیں کروں گا, اور جا کر ابن زیاد سے کہہ دوں گا کہ وہ راتوں رات چلے گئے, اب پتہ نہیں کدھر گئے, ہم نے ان کا پیچھا نہیں کیا. پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا.
امام علی مقام نے فرمایا بہت اچھا، رات آ گئی، جب رات کا اندھیرا مسلط ہوا اور ابن زیاد کے سارے ساتھی تقریباً سو گئے، کچھ سو رہے تھے، تو حضرت امام علی مقام نے اپنے ساتھیوں کو کوچ کا حکم دیا، سب کے سب چل پڑے۔ ساری رات یہ قافلہ چلتا رہا، اور خدا تعالیٰ کی قدرت کا جلوہ دیکھو، ساری رات امام علی مقام کا قافلہ چلتا رہا۔ جب صبح ہوئی تو انہوں نے اپنے آپ کو اسی مقام پر پایا جہاں سے چلے تھے۔ تو یہ منظر، یہ جلوہ دیکھ کر سب کے سب حیران ہو گئے کہ یہ کیا بات ہے، ہم لوگ تو رات یہاں سے چلے تھے اور ساری رات ہماری سواریاں چلتی رہی اور پھر صبح ہم یہی، یہ کیا بات ہے؟ ور نے بھی دیکھا اور اس نے کہا صاحب آپ گئے نہیں؟ فرمایا بھائی چلے تو گئے تھے مگر جانے کے باوجود ہم نہیں جا سکے۔ تو اس نے کہا چلو کوئی بات نہیں، آج بھی آپ مجھے ملتے رہیے، میں آپ سے ملتا رہوں گا، اور اپنی فوج سے یہ کہوں گا کہ ابھی ہمارے درمیان گفتگو جاری ہے، کوئی فیصلہ نہیں ہوا، آج رات چلے جائیے گا۔ بہت اچھا، دوسری رات آئی، امام علی مقام نے دوسری رات بھی اپنے ساتھیوں کو چلنے کا حکم دیا، ساری رات آپ کے ساتھی چلتے رہے۔ صبح ہوئی تو انہوں نے اپنے آپ کو پھر اسی مقام پر پایا جہاں سے چلے تھے۔ تین راتیں ایسا ہوا، یہ ساری رات چلتے تھے مگر چلنے کے باوجود صبح اسی مقام پر ہوتے تھے جس مقام سے چلتے تھے۔ چوتھے دن کوئی مسافر جا رہا تھا، اس مسافر کو آپ نے بلایا اور پوچھا کہ میاں جس مقام پر ہم لوگ کھڑے ہیں، جس میدان میں ہم لوگ کھڑے ہیں، اس میدان اور اس مقام کا نام کیا ہے؟ اس مسافر نے کہا کہ صاحب اس کا نام ہے کربلا۔ لفظ کربلا سنتے ہی آپ نے فرمایا، سچ فرمایا تھا ہمارے نانا جان نے کہ حسین کربلا میں شہید ہوگا، یہ تو ہماری شہادت گاہ ہے، پھر ہم یہاں سے جا کیسے سکتے ہیں، یہاں سے نکل کیسے سکتے؟ ہمارا تین راتیں چلنا اور چلنے کے باوجود اس میدان سے نہ نکلنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ہماری شہادت گاہ ہے، اب ہم یہاں سے نکل نہیں سکتے، یہاں سے جا نہیں سکتے۔ آپ نے اپنے سارے عزیزوں سے فرمایا کہ سواریوں سے اترو اور اتر کر یہاں خیمے لگا دو۔ آپ کے ساتھیوں نے اتر کر خیمے لگانے شروع کر دیے، جہاں بھی وہ لکڑی گاڑتے تھے وہاں سے خون نکل آتا تھا، اور وہ سب اس منظر کو دیکھ کر حیران تھے۔ حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے جب یہ دیکھا کہ زمین سے خون نکل رہا ہے، جہاں بھی لکڑی گاڑتے ہیں وہاں سے خون نکل آتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اے میرے پیارے بھائی حسین، یہاں سے چلو، اس خونی میدان کو دیکھ کر میرا دل گھبرا رہا ہے، مجھ پر بحشت تاری ہو رہی ہے، یہ خونی زمین، اس زمین میں ڈیرا نہ لگاؤ، یہاں سے چلو۔ آپ نے ارشاد فرمایا میری بہن، یہاں سے ہم نکل نہیں سکتے، یہ ہماری شہادت گاہ ہے، یہی ہم نے جامع شہادت نوش کرنا ہے، اور یہی اپنے خون کی ندیاں بہانی ہے، یہی وہ زمین ہے جو آل مصطفیٰ کے خون سے رنگین ہوگی، اور یہی وہ سرزمین ہے جہاں چمنے زہرا کے جنتی پھول کٹ کٹ کے گریں گے اور اپنے خون سے اس زمین کو لالازار بنائیں گے۔ تو سب لوگ اترو، صبر و استقلال سے خیموں میں بیٹھ جاؤ، اب ہم یہاں سے جا نہیں سکتے، یہیں اپنے صبر و استقلال کا مظاہرہ کرنا ہے اور جامع شہادت نوش کرنا۔ غرض یہ کہ مدینہ منورہ والے مدینے سے نکل کر مکے میں گئے تھے، اور اب مکے سے نکل کر کربلا میں آ گئے تھے۔ تقدیر ان کو کربلا میں لے آئی تھی، کیونکہ اب انہوں نے قیامت تک کے لیے کربلا والے کہلانا تھا۔ یہ کربلا میں آ کر سکونت اختیار کر لیتے ہیں اور خیمے لگا کے بیٹھ جاتے۔ جس وقت امام علی مقام اور آپ کے رفقاء سب کے سب بیٹھ گئے، تو ابن زیاد اور یزید کی طرف سے پے در پے فوجیں آ رہی تھی، جو بھی قافلہ، جو بھی لشکر آتا ابن زیاد اور یزید کی طرف سے، وہ سب کے سب یہی احکام لا رہے تھے کہ حسین سے کہو کہ وہ یزید کی بیعت کر لے، اگر وہ بیعت کرنے پر رضامند ہوں تو ان سے کچھ نہ کہا جائے اور ان کو پکڑ کر میرے پاس لے آیا جائے، اور اگر وہ بیعت کرنے سے انکاری ہوں تو پھر ان سے لڑا جائے اور ان کو قتل کر کے ان کا سر میرے پاس بھیج دیا جائے۔ جو بھی فوجی دستہ آتا تھا وہ یہی پیغام لاتا۔ امام علی مقام نے فرمایا کہ بھئی یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم یزید کی بیعت کریں، کس قدر افسوس کا مقام ہے کہ ہمیں بلایا تو گیا تھا کہ لوگ ہماری بیعت کریں گے، اور اب ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے یزید کی بیعت کے لیے، تو اسی بات پر تو ہم مدینے سے نکل کر مکے میں پہنچے تھے، تو کیا اب ہم نے یزید کی بیعت کرنے کے لیے مکے سے چل کر آنا تھا؟ یہ نہیں ہو سکتا، ہم یزید کی بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ یزید کی بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں تو پھر لڑنے کے لیے تیار ہو جائیے۔ آپ نے فرمایا کہ میں لڑنے کے لیے بھی نہیں آیا، لڑنے کا ارادہ بھی نہیں رکھتا۔ تو انہوں نے کہا کہ پھر دو باتیں تو نہیں ہو سکتی کہ لڑیں بھی نہ اور بیعت بھی نہ کریں، یا تو بیعت کر لیجئے، بیعت نہیں کرتے تو لڑنے کے لیے تیار ہو جائیے۔
امام عالی مقام نے جب یہ دیکھا کہ ان لوگوں کے ارادے بڑے خطرناک ہو گئے ہیں اور حالات نازک صورت اختیار کرتے جا رہے ہیں تو آپ نے ان کے سامنے تین شرطیں پیش کی۔ آپ نے فرمایا سنو، اہل کوفہ نے ہمیں خطوط لکھے اور اس قسم کی باتیں لکھی کہ ہم آنے کے لیے شرعی طور پر مجبور ہو گئے، اب اگر وہ بے وفا ہو گئے ہیں تو سنو، ہم تمہارے سامنے تین شرطیں پیش کرتے، جو بھی تمہیں منظور ہو مان لو اور اس پر عمل کرو، یا تو ہمیں مکے واپس چلے جانے دو۔ ہم مکے واپس چلے جاتے اور وہاں جا کر حرم شریف کے اندر رہ کر اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اپنی زندگی کے دن پورے کر لیں گے، اور اگر مکے نہیں جانے دیتے ہو تو کسی اور ملک کی طرف نکل جانے دو جہاں کفار اور مشرکین رہتے ہو، تو ہم اپنی ساری زندگی اسلام کی تبلیغ میں صرف کر دیں گے اور ان لوگوں کو مسلمان بنانے میں لگے رہیں گے، اپنی ساری زندگی تبلیغ اسلام میں خرچ کر دیں گے، اور اگر کسی اور ملک کی طرف بھی نہیں جانے دیتے ہو تو پھر ایسا کرو کہ یزید کے پاس لے چلو، میں یزید کے سامنے بیٹھ کر گفتگو کروں گا، ممکن ہے کہ ہمارے درمیان کوئی صلح کی صورت نکل آئے اور حالات اچھے ہو جائیں اور آپس میں خون خرابہ نہ ہو۔ تینوں شرطیں آپ کی گورنر کوفہ ابن زیاد کے پاس بھیج دی گئی، وہ ان شرطوں کو دیکھ کر بڑا غضبناک ہوا اور اس نے عمر بن سعد جو ساری فوجوں کا سالار تھا اس کو لکھا کہ میں نے تجھے ثالث یا حکم بنا کے نہیں بھیجا کہ تُو ہمارے اور حسین کے درمیان صلح کی صورتیں سوچے، میں نے تجھے بھیجا ہے کہ کہو حسین سے کہو کہ وہ بیعت کر لیں، ورنہ ان سے لڑو اور ان کا سر کاٹ کے میرے پاس بھیج دو، اور تم صلح کی تدبیریں بنا رہے ہو، صلح کی صورتیں سوچ رہے ہو، بس میرا آخری حکم یہ ہے کہ اگر حسین بیعت سے انکار کرے تو ان سے لڑو اور ان کا سر کاٹ کے میرے پاس بھیج دو۔ جب آپ کو یہ حکم سنایا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اب میں حجت قائم کر چکا ہوں، جو تمہیں کہنا تھا کہہ چکا ہوں، اب جو تمہاری مرضی آئے کرو، جہاں تک یزید کی بیعت کا سوال ہے ہم یزید کی بیعت ہرگز نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا بس پھر لڑنے کے لیے تیار ہو جائیے۔ آپ نے فرمایا تم سے جو ہو سکتا ہے کر لو، جو ہم سے ہو سکے گا ہم بھی کریں گے۔ لیجئے صاحب، اب ان کے ارادے اس قدر خطرناک صورت اختیار کر گئے کہ انہوں نے محرم کی 7 تاریخ سے آپ پر اور آپ کے تمام رفقا پر نہر فرات کا پانی بھی بند کر دیا، 4,000 آدمی نہر فرات پر متعین کر دیے، 2,000 سوار اور 2,000 پیادے، اور حکم دے دیا کہ ان کو پانی کی ایک بوند بھی نہ لے جانے دو، پانی بھی بند کر دیا۔ حالانکہ آپ حضرات سن چکے ہیں کہ یہ سب کے سب 82 تھے، جن میں بچے بھی تھے اور پردہ نشین عورتیں بھی تھیں، اور آپ سن کر حیران ہوں گے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے 22,000 افراد آ چکے تھے، 22,000 افراد، یہ 82 ہیں جن میں بچے اور عورتیں بھی ہیں، اور یہ لڑنے کے ارادے سے بھی نہیں آئے اور پورا سامان بھی نہیں رکھتے، اور ان کے مقابلے کے لیے 22,000 آئے تھے، سب کے سب جوان تھے، ہر قسم کا ساز و سامان لے کر آئے تھے، اور پھر بھی انہوں نے پانی بند کر دیا کہ اگر یہ پانی پی کر لڑتے رہے تو شاید ہم 22,000 ہو کر بھی ان پر غلبہ حاصل نہ کر سکے، پانی بند کر دیا گیا۔ یہ ظلم پر ظلم تھا، اور پھر غضب کہ پانی ان کا بند کیا گیا جو ساقی کوثر کے نواسے۔ کسی شاعر نے اس مقام پر 2 شعر کہے ہیں، حاکم کا یہ حکم تھا کہ پانی بشر پیئے، گھوڑے پیئے، اونٹ پیئے، اہل ہنر پیئے، سب پیئے، چرندوں پرند پیئے، منع تم نہ کیجیو، مگر ایک فاطمہ کے لال کو پانی نہ دیجیو۔ جس نہر فرات کا پانی سب لوگ پی رہے تھے، کافروں اور مشرکوں تک پینے کی اجازت تھی، درندوں اور چرندوں پرندوں تک پینے کی اجازت تھی، اسی نہر فرات کا پانی بند کیا گیا تھا کس پر؟ حضرت امام حسین علیہ السلام پر، جو ساقی کوثر کے نواسے۔ اللہ اللہ، دیجئے صاحب، جب پانی بھی بند کر دیا گیا اور امام علی مقام نے یہ دیکھا تو آپ گھوڑے پر سوار ہوئے، اور سوار ہو کر یزیدی لشکر کے سامنے جا کر آپ نے ایک مختصر سی تقریر فرمائی، ان کو بڑے معقول طریقے سے سمجھایا کہ دیکھو ظلم و ستم سے باز آؤ، میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کرو، جان بوجھ کے کسی مومن کو قتل کرنا یہ اپنے آپ کو جہنمی بنانا ہے، اور میں تو تمہارے رسول کا نواسا ہوں، جس رسول کا تم کلمہ پڑھتے ہو اسی رسول کا نواسا ہوں، اور اس وقت روئے زمین پر میرے سوا تمہارے رسول کا کوئی اور نواسا نہیں ہے، اور میرے فضائل کو تم اچھی طرح پہچانتے ہو، میں وہی حسین ہوں جس کے متعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد ہے، الحسن والحسین سید اسباب اہل الجنہ، کہ حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، میں وہی حسین ہوں کہ جب میں اپنی ماں کی آغوش میں رویا کرتا تھا
تو اللہ کے سچے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اے فاطمہ اس کو رونے نہ دیا کرو، اس کے رونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ جب ماں مہربان ماں کی آغوش میں میرا رونا سرکار دو عالم کی اذیت کا باعث تھا، تو اب اگر تمہیں پردیش، اب اگر تم مجھے پردیش میں تکلیف پہنچاؤ گے اور میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کرو گے اور میرے بچوں کو صدمہ پہنچاؤ گے، تو اندازہ کرو کہ رسول اکرم کو کتنی اذیت ہوگی۔ اور پھر جو اللہ کے رسول کو اذیت پہنچاتا ہے، قرآن میں تم پڑھتے ہو ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لہم عذابا مہینا۔ اللہ فرماتا ہے بے شک وہ لوگ جو اللہ اور اللہ کے رسول کو اذیت پہنچاتے ہیں، ان پر دنیا آخرت میں اللہ کی لعنت ہے اور اللہ نے ان کے لیے بڑا دردناک عذاب تیار کیا ہے۔ غرض یہ کہ آپ نے دلائل پیش کر کے معقول طریقے سے ان کو سمجھایا کہ ظلم و ستم سے باز آؤ اور میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کرو، میں نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا، تمہارے بچوں کو قتل نہیں کیا، تم پر کوئی ظلم نہیں کیا ہے، میں تو اہل کوفہ کی دعوت پر آیا ہوں، اگر وہ بے وفا ہو گئے اور انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا تو مجھے واپس چلے جانے دو۔ لیکن ان پر بدبختی غالب آ چکی تھی، شقاوت غالب آ چکی تھی، جہنم ان کے مقدر میں لکھا جا چکا تھا، اس واسطے امام علی مقام کی تقریر کا ان پر کوئی اثر نہ ہوا اور انہوں نے شور مچا دیا اور کہنے لگے ہم تیری تقریر سننے کے لیے تیار نہیں، بس یا تو بیعت کر لے نہیں تو لڑنے کے واسطے تیار ہو جا۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے حجت قائم کرنی تھی وہ کر دی ہے، کہ کل قیامت کے دن یہی کہیں یہ نہ کہہ دو کہ یا اللہ ہمیں معلوم نہیں تھا اور ہمیں کسی نے سمجھایا نہیں۔ محرم کی 9 تاریخ آ گئی اور یزیدی لشکر میں نقارے بجنے شروع ہو گئے، یہ گویا اعلان جنگ تھا۔ امام علی مقام نے اپنے ایک رفیق کو بھیجا کہ جاؤ ان سے کہہ دو کہ ہمیں ایک رات کی مہلت اور دے دی جائے۔ یزیدیوں نے یہ بات مان لی اور ایک رات کی مہلت دے دی۔ 10ویں رات آ گئی، امام علی مقام نے اپنے سارے عزیزوں کو جمع کیا اور فرمایا میرے عزیزوں میں تم سب پر بہت خوش ہوں اور خوشی سے تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ جہاں بھی تم سے ہو سکے چلے جاؤ، یہ لوگ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں، میرے خون سے ان کی پیاس بجھ جائے گی، تمہاری جانیں بچ جائیں گی، تم چلے جاؤ۔ امام علی مقام نے اپنے ساتھیوں کو رخصت دی مگر آپ کے ساتھیوں میں سے ایک بھی جانے کے لیے تیار نہ ہوا۔ سب نے یہ کہا کہ اے امام پاک، ایسے نازک وقت میں آپ کو دشمنوں کے حوالے کر کے چلے جائیں، اگر ایسے نازک وقت میں آپ کو دشمنوں کے حوالے کر کے چلے جائیں تو کل قیامت کے دن اللہ کے رسول کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہ کے رسول فرمائے گا تم نے اپنی جانوں کو میرے پیارے بیٹے حسین کی جان سے عزیز سمجھا اور تم میرے بیٹے کو دشمنوں کے نرگے میں چھوڑ کر چلے گئے؟ نہیں نہیں، ہم اس وقت آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، ہم آپ کے ساتھ رہیں گے، بلکہ اپنی جانیں پروانوں کی طرح آپ پر نثار کریں گے۔ جب کوئی جانے کے لیے تیار نہ ہوا تو امام علی مقام نے فرمایا سنو، اگر تم نے حسین کے ساتھ رہنے کا تہیا کر لیا ہے تو پھر صبر و استقلال کے پہاڑ بن جاؤ، ایسے پہاڑ بن جاؤ کہ ظلم و جفا کی آندیاں تمہارے قدموں کو متزلزل نہ کر سکے۔ ہمارا باطل سے مقابلہ ہے، یہ ہمارے امتحان کا وقت ہے اور اللہ اپنے بندوں کا امتحان کیا کرتا ہے۔ مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹیں گے اور ہم نے ان تمام مصائب کا خندہ پیشانی سے مقابلہ کرنا ہے اور اللہ کی راہ میں ثابت قدمی دکھانی ہے اور ثابت قدم رہتے ہوئے جامع شہادت نوش کرنا ہے اور آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ بننا ہے۔ امام علی مقام نے اپنے ساتھیوں کے اندر وہ صبر و استقلال پیدا کر دیا کہ آپ کے سارے ساتھی شوق شہادت میں سرشار ہو گئے۔ آپ کے سارے ساتھی شوق شہادت میں سرشار ہو گئے اور صبر و استقلال کے پہاڑ بن گئے۔ امام علی مقام نے فرمایا اچھا آپ تم لوگ تھوڑی دیر کے لیے آرام کر لو، صبح جو اللہ کو منظور ہوگا ہو جائے گا۔ آپ کے ساتھی آپ کی صحبت میں سے اٹھ کر اپنے اپنے مقام پر آ گئے اور امام علی مقام نے اپنے خیمے میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی۔ قرآن کریم پڑھتے پڑھتے آپ پر ذرا نیند کا غلبہ ہوا، وہیں تھوڑی دیر کے لیے لیتے تو خواب میں سرور عالم نور مجسم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ امام حسین فرماتے ہیں کہ سرکار نے تشریف لا کر مجھے اپنی آغوش میں لے لیا،
اور میرے سینے پر ہاتھ رکھ کے فرمایا اللہم آت الحسین صبرا واجرا، اے اللہ حسین کو صبر اور اجر عطا فرما، اور فرمایا بیٹا حسین جو کچھ تم پر گزر رہی ہے میں بے خبر نہیں، میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں۔ بیٹا یہ جتنے تمہارے مقابلے میں تلواریں نیزے بھالے اور تیروں کمان لے کر آئے ہیں یہ سب کے سب میری شفاعت سے محروم ہیں۔ سرکار یہ فرما کر امام حسین کے سینے کو صبر و استقلال کا خزینہ بنا کر واپس تشریف لے گئے۔ امام علی مقام اٹھے اور اٹھ کر آپ نے اپنے ساتھیوں کو اپنے عزیزوں کو اپنا خواب سنایا۔ فجر کی نماز پڑھ لی گئی۔ فجر کی نماز پڑھ کے امام علی مقام دعا کر رہے تھے، یا اللہ اپنی راہ میں ہمیں ثابت قدمی عطا فرما، مولا صبر و استقلال عطا فرما، مولا ظلم و جفا کی آندیاں آئیں گی وہ کبھی کہیں ہمارے قدموں کو متزلزل نہ کر دے، اپنی راہ میں ایسی ثابت قدمی عطا فرما کہ ظلم و جفا کی کوئی آندھی ہمارے قدموں کو متزلزل نہ کر سکے۔ آپ دعا فرما رہے تھے اور آپ کے ساتھی آمین آمین کہہ رہے تھے۔ غرض یہ کہ جب ان پیاسوں نے، جب ان شہزادوں نے دعا مانگ لی تو یہ صبر و استقلال کے مجسمے بیٹھے ہوئے تھے جو اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی تھے کہ ادھر ظلم و جفا کی آندیاں اٹھیں، یزیدی لشکر میں پھر نقارے بجنے شروع ہو گئے اور وہ بدبخت گھوڑوں پر سوار ہو کے امام علی مقام کے خیموں کی طرف چکر لگاتے ہوئے آئے اور فخر و غرور کا مظاہرہ کرتے ہوئے، تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے آئے کہ ہے کوئی ہمارے مقابلے میں آنے والا تو آئے۔ انہوں نے مقابلے کے لیے چیلنج دیا، پکارا، یہاں تک کہ جارحانہ قدم اٹھایا اور پہل کر دی، امام علی مقام کے خیموں کی طرف چند تیر برسا دیے اور مقابلے میں آنے کے لیے للکارا۔ امام علی مقام کے ساتھی جو شوق شہادت میں سرشار تھے انہوں نے بھی مدافعت کے لیے جواب دینے کے لیے امام سے اجازت طلب کی۔ امام علی مقام نے اجازت عطا فرمائی اور آپ کے روفا کا میدان کربلا میں اپنی بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ کرنے لگے۔ تین دن کے بھوکے اور پیاسے اپنے صبر و استقلال کا مظاہرہ کرنے لگے، وہ بھوکے اور پیاسے ہونے کے باوجود بھی یزیدی لشکر پر بھاری تھے۔ امام علی مقام کا ایک ایک ساتھی ان کے دس دس آدمیوں پر بھاری تھا۔ مقابلہ بڑے زور کا شروع ہو گیا، یہاں تک کہ امام علی مقام کے ساتھی ایک ایک کر کے 50 جام شہادت نوش کر گئے۔ آپ کے 50 ساتھی بہت سے یزیدیوں کو واصل بجہنم کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے۔ امام علی مقام نے اپنے 50 رفقا کی شہادت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے دوستوں، اپنے عزیزوں کے سینوں میں تیر پیوست ہوتے ہوئے دیکھے، وہ صبر و استقلال کا مجسمہ یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا اور کہہ رہا تھا رضی تو بے قضاء کا، مولا میں تیری قضاء پر، تیری رضا پر راضی ہوں۔ امام علی مقام کے 50 ساتھی جام شہادت نوش کر گئے، اب آپ کے اپنے عزیز رہ گئے تھے، بھائی رہ گئے تھے، بھتیجے، بھانجے اور بیٹے رہ گئے تھے کہ پھر امام پاک گھوڑے پر سوار ہوئے۔ سوار ہو کر یزیدی لشکر کے سامنے گئے اور فرمایا ہے کوئی آل رسول کی مدد کر کے جنت میں جانے والا؟ ہے کوئی ایسے نازک وقت میں اولاد رسول کے ساتھ تعامل کرنے والا، اولاد رسول پر ترس کھانے والا؟ آپ نے یہ اعلان جو فرمایا تو اس اعلان سے حر بن یزید ریاحی جو تھا اس کی تقدیر میں انقلاب پیدا ہوا، وہ اپنے گھوڑے پر بےتاب اور مسترب ہوا۔ اس کے ایک ساتھی نے کہا حر کیا بات ہے، تم بڑے بےتاب نظر آتے ہو اور میں نے تمہیں بڑے بڑے مارکوں میں دیکھا ہے، کسی مارکے میں تم نے بےتابی کا اظہار نہیں کیا، تم سے اضطراب کا اظہار نہیں ہوا، آج تم بڑے مسترب اور بےتاب نظر آ رہے ہو، کیا بات ہے؟ حر نے کہا کیا بتاؤں، میرے ایک طرف جنت ہے اور ایک طرف دوزخ ہے اور میں درمیان میں کشمکش میں مبتلا ہوں، اضطراب میں مبتلا ہوں، کیا کروں؟ ایک قوت ہے جو مجھے دوزخ کی طرف کھینچ رہی ہے اور ایک طاقت ہے جو مجھے جنت کی طرف کھینچ رہی ہے۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنے گھوڑے کو ایڑیاں ماری اور یزیدی لشکر سے نکلا اور یہ کہتے ہوئے نکلا کہ اگر ہو سکے تو جنت میں ہی جانا چاہیے۔ ہر یزیدی لشکر میں سے نکلا، یہ نعرہ ہر کا تھا جس وقت فوج شام سے نکلا، یہ نعرہ ہر کا تھا جس وقت فوج شام سے نکلا کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں
جہنم سے خدا والے ہزاروں میں 72 تن تھے تسلیم و رضا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے، اور کسی نے جب وطن پوچھا تو یوں حضرت نے فرمایا، کسی نے جب وطن پوچھا تو یوں حضرت نے فرمایا، مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا والے، مدینے والے کہلاتے تھے اب ہیں کربلا والے، اور حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی، حسین ابن علی کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی، یہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے، یہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے، ہزاروں میں 72 تن تھے تسلیم و رضا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے، دوائے درد عشیاں 5 تن کے در سے ملتی ہے، دوائے درد عشیاں 5 تن کے در سے ملتی ہے، زمانے میں یہی مشہور ہیں دار الشفا والے، زمانے میں یہی مشہور ہیں دار الشفا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے، ہر یزیدی لشکر میں سے نکلا، اصل بات یہ تھی اس ایک کے نکل آنے سے امام علی مقام کی فوج میں کوئی اضافہ نہیں ہو گیا تھا، ایک شخص کے آنے سے کیا ہو جاتا ہے، دوسری طرف ہزاروں تھے، ان ہزاروں میں سے اگر ایک نکل آئے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور چند افراد میں ایک بڑھ جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، بات یہ تھی کہ ہر تھا جنتی کھڑا تھا دوزخیوں میں، تھا نیک بخت کھڑا تھا بدبختوں میں کھڑا تھا، امام علی مقام کی بصیرت افروز نگاہ نے دیکھا، حقیقت بھی نگاہ نے جب دیکھا کہ ہے جنتی اور کھڑا ہے دوزخیوں میں، تو امام علی مقام گئے اور جا کر پکارا، کیونکہ یہی آپ کا پکارنا اس کے نکلنے کا سبب بننا تھا، آپ کا پکارنا اس کے نکلنے کا سبب بننا تھا، تو امام علی مقام گئے کہ چلو سبب پیدا ہو جائے گا تو مسبب خود بخود ہی ہو جائے گا، امام علی مقام نے جا کر پکارا اور آپ کا یہ پکارنا اس کے نکلنے کا سبب بن گیا، آپ کی پکار نے اس کے لیے جنت کی راہیں روشن کر دی، ہر جو تھا وہ یزیدی لشکر میں سے نکلا اور نکل کر امام علی مقام کے سامنے آ گیا اور آ کر کہنے لگا، اے ابن رسول آپ نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہے کوئی ایسے نازک وقت میں اولاد رسول کی مدد کر کے جنت میں جانے والا، تو حضرت میں حاضر ہوں، اگر میں آپ پر اپنی جان قربان کروں تو کیا قیامت کے دن آپ کے نانے کی شفاعت مجھے نصیب ہوگی؟ آپ نے فرمایا انشاءاللہ، اس نے کہا حضرت آپ دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ میری پہلی خامیوں کو معاف کرے، میری کوتاہیوں سے درگزر فرمائے، اب میں آپ پر اپنی جان قربان کرنے جا رہا ہوں، ہر تلوار میان سے نکال کر یزیدی لشکر کے سامنے گئے، عمر بن سعد نے کہا دیکھو یہ ہماری فوج کا سالار تھا اور یہ دشمن کے ساتھ مل گیا ہے، اس نے ہمارے ساتھ بغاوت کی ہے، اور اس کو وہ سبق دو کہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں، تمام یزیدی ٹوٹ پڑے، اور حضرت ہر نے بھی زور کا حملہ کر دیا، اور آپ کا حملہ کیا تھا یوں سمجھو کہ قہر خدا تھا جو یزیدی لشکر پر نازل ہو گیا تھا، غرض یہ کہ آپ ان کے ساتھ لڑتے ہوئے زخموں سے چور چور ہوتے ہوئے جامع شہادت نوش کر جاتے ہیں، حضرت ہر کی شہادت کے بعد امام علی مقام کے سامنے حضرت عقیل کے فرزند حضرت مسلم کے بھائی کھڑے تھے اور اجازت طلب کر رہے تھے، امام پاک نے ان کو بھی اپنے سینے سے لگایا، پیشانیوں کو چوما اور اجازت دی، وہ بھی میدان جنگ میں گئے اور اپنی قوت و طاقت کا مظاہرہ کیا، اور بہت سے یزیدیوں کو واصل بجہنم کیا، اور آخر جامع شہادت نوش کر کے وہ بھی جنت الفردوس میں پہنچ گئے، اب امام علی مقام کے بھائی امام پاک سے مل کر اجازت لے کر میدان کی طرف بڑھنے لگے، شیر خدا کے فرزندوں نے میدان کربلا میں یہ ثابت کر دیا کہ ہمارے بازوؤں میں شیر خدا کی قوت ہے، شیر خدا کے بہادر فرزندوں نے وہ بہادری اور وہ شجاعت دکھائی
کہ میدان کربلا کے ذرے آج بھی ان کو یاد رکھتے ہیں. آپ نے بہت سے یزیدیوں کو قتل کیا، واصل بجہنم کیا، اور وہ بھی ایک ایک کر کے جام شہادت نوش کر کے جنت الفردوس میں پہنچ گئے. بھائیوں کی شہادت کے بعد امام علی مقام کی آنکھوں کے سامنے آپ کے بھتیجے تھے، حضرت امام حسن مجتبیٰ کی آنکھوں کے تارے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے پوتے، حضرت علی مرتضیٰ کے پوتے، امام حسن کی آنکھوں کے تارے امام کے حقیقی بھتیجے تھے. چچا جان ہمیں بھی رخصت کیجیے. آپ نے جب اپنے بھتیجوں کو دیکھا آنکھیں اشکبار ہو گئیں، اشکبار آنکھوں سے فرمایا، میرے بھتیجوں، میرے پیارے بچوں، تم تو میرے ساتھ آئے تھے کہ چچا کے ساتھ چلے گئے؟ چچا محبوں کے اور عقیدت مندوں مریدوں کے ہاں جا رہے ہیں، تو ہم بھی ساتھ چلیں تاکہ چند روز خوشی کے مریدوں کے ہاں گزاریں گے. بچوں، میں تمہیں اپنے ساتھ تلواریں کھانے کے لیے اور تیر کھانے کے لیے نہیں لایا تھا. سنو، یہ لوگ میرے خون کے پیاسے ہیں، تمہارے خون کے پیاسے نہیں. تمہیں میں اجازت نہیں دیتا، تم خیموں میں چلے جاؤ اور اپنی ماؤں بہنوں کے ساتھ مدینہ منورہ چلے جانا. لیکن بھتیجے اصرار کر رہے تھے، چچا جان ہمیں اپنے ہاتھوں سے رخصت کیجیے اور اپنے ہاتھوں سے میدان جنگ کی طرف روانہ کیجیے، ہم بھی جنت الفردوس میں پہنچنے کے لیے بے قرار ہیں. چچا جان، 3 دن کی پیاس نے بہت ستایا ہے، اب تو دل یہی چاہتا ہے کہ جلدی جلدی جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنے ابا جان کے ہاتھوں سے اور دادا جان کے ہاتھوں سے کوثر کے جام پیئے اور اپنی پیاس کو بجھائے. وہ بچے جو شوق شہادت میں سرشار تھے، امام علی مقام نے ان کو بھی سینے سے لگایا، پیار کیا اور اشکبار آنکھوں سے اپنے بھتیجوں کو رخصت کرنا شروع کیا. حضرت علی کے پوتے امام حسن کی آنکھوں کے تارے میدان کربلا میں ہدایت کے تارے بن کے چمکے. اللہ اللہ، یزیدیوں کے ساتھ مقابلہ ہوا، بہت سے یزیدیوں کو واصل بجہنم کیا، آخر وہ بھی زخموں سے چور چور ہو کر جام شہادت نوش کرنے لگے. اللہ اللہ، اب امام علی مقام کی آنکھوں کے سامنے کون کھڑا تھا؟ آپ کا وہ بھتیجا جس کے ساتھ امام علی مقام کی بیٹی حضرت سیدہ سکینہ کا مستقبل وابستہ تھا. یہ حضرت قاسم تھے، 19 سال کے نوجوان، حضرت امام کے بھتیجے تھے، انہی کے ساتھ حضرت سیدہ سکینہ کی منگنی ہوئی تھی. جب آپ نے اپنے اس جوان بھتیجے کو دیکھا، حضرت سکینہ کے ہونے والے سرتاج کو دیکھا، تو آپ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور فرمایا، بیٹا، میں تمہیں کس طرح رخصت دوں؟ میں تمہیں کس بات کی اجازت دوں؟ کیا اپنے جسم پر تیر تیر کھانے کی اجازت دوں؟ کیا تمہیں تلواریں کھانے کی اجازت دوں؟ میرے بیٹا، دیکھو، میرے بھائی امام حسن کی آرزو یہ تھی کہ سکینہ کا نکاح تم سے کر دیا جائے، میرے بعد مدینہ منورہ میں پہنچ کر سکینہ سے نکاح کر لینا تاکہ میرے بھائی کی آرزو پوری ہو جائے. اور حضرت قاسم کہہ رہے تھے، چچا جان، ابا جان کی ایک اور بھی تو آرزو تھی، وہ بھی سنیے. چچا جان، میرے ابا جان نے میرے گلے میں ایک تعویذ ڈالا تھا اور یہ وصیت کی تھی کہ بیٹا، اس تعویذ کو اس وقت کھول کر پڑھنا جب بڑا مصیبت کا وقت ہو. جب کوئی مصیبت کا وقت آئے تو بیٹا اس تعویذ کو کھول کر پڑھنا اور اس پر عمل کرنا. ابا جان، میں نے وہ اپنا تعویذ کھول دیا ہے اور پڑھا ہے، کیونکہ اس سے بڑھ کر مصیبت کا وقت اور کون سا آئے گا. میں نے اس تعویذ کو جو کھول کر پڑھا ہے تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اے میرے بیٹا قاسم، ایک وقت آئے گا کہ میرا بھائی حسین میدان کربلا میں دشمنوں میں گھر جائے گا اور اس وقت دشمن اس کی جان کے پیاسے ہوں گے. تو میرے بیٹا، اگر میرے بیٹے ہو تو اس وقت اپنی جان کو عزیز نہ سمجھنا، بلکہ اپنی جان اپنے چچا پر قربان کر دینا، کیونکہ اس وقت جو حسین پر قربان ہوں گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا بہت بڑا درجہ ہوگا. تو چچا جان، مجھے بھی اپنے ہاتھوں سے رخصت کیجئے، میں آپ کے بعد زندہ نہیں رہنا چاہتا، بلکہ آپ مجھے رخصت کیجئے کہ میں جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی پیاس کو بجھاؤں اور جا کر اپنے ابا کے قدموں میں گر کر کہہ دوں، ابا، میں تمہاری آرزو پوری کر کے آیا ہوں اور چچا پر قربان ہو کے آیا. امام علی مقام نے اپنے اس جوان بھتیجے کو بھی سینے سے لگایا اور میدان کی طرف رخصت کر دیا. حضرت امام قاسم نے یزیدی لشکر کے بڑے بڑے بہادروں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. اس نوجوان نے باوجود بھوکے اور پیاسے ہونے کے وہ بہادری دکھائی کہ یزیدی لشکر کے بڑے بڑے بہادر بھی حیران تھے. آخر یہ نوجوان بھی زخموں سے چور چور ہو کر گھوڑے سے گرا اور جنت الفردوس میں پہنچ گیا. امام علی مقام کے چاروں بھتیجے بھی شہید ہو گئے. چاروں بھتیجوں کے بعد آپ کی حقیقی بہن حضرت سیدہ زینب اپنے مہر و ماہ کو لیے کھڑی تھی. مجھ پر مصیبتوں کے پہاڑ نہ توڑو،
میں ان بچوں کو اپنے ساتھ اس لیے نہیں لایا تھا کہ یہ اپنے جسموں پر تیر کھائیں گے یا یہ نیزوں کے اوپر اچھالے جائیں گے. میری بہن یہ بچے ہیں, یہ نوجوان میرے بھانجے, میں کن آنکھوں سے ان کے جسموں پر تیروں کا میہ برستے ہوئے دیکھوں گا. خدا کے لیے ان کو ساتھ لے جاؤ اور خیموں میں جا کر بیٹھ جاؤ. لیکن بہن یہ کہہ رہی تھی, حسین یہ نہیں ہو سکتا کہ تیری مظلوم بہن کے بیٹے تجھ پر قربان نہ ہو اور وہ پیچھے رہ جائیں. میں بھی اپنے دو بیٹے تم پر قربان کرنا چاہتی ہوں. میں بھی جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی والدہ سے کہوں گی, ماں میں نے بھی اپنے دو بیٹے تیرے لال پر قربان کیے ہیں. میرے بیٹے کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے. یہ بھی جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی پیاس بجھانے کی آرزو رکھتے ہیں. ان کو بھی سینے سے لگاؤ اور رخصت کرو. بہن کا اصرار تھا. امام عالی مقام جنہوں نے سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا عزم صمیم کر لیا تھا, انہوں نے اپنے ان دو بھانجوں کو بھی سینے سے لگایا اور میدان کی طرف رخصت کیا. حضرت زینب کے مہر و ماں, زینب کی آنکھوں کے تارے, زینب کے دل کے سہارے حضرت محمد و آن میدان کی طرف بڑھ رہے تھے. ماں نے دیکھا, باوجود صبر و ضبط کے آنکھوں سے آنسو بہ نکلے اور ماں نے اپنا منہ اپنی چادر میں چھپاتے ہوئے کہا, میرے بچوں میں تمہیں خدا کے سپرد کرتی ہوں, جاؤ تمہیں خدا کے حوالے کیا. یہ نوجوان چوئیاں کے پڑے, وہ شکی اگلی درندے جو تھے وہ ان پر ٹوٹ پڑے اور انہوں نے چند منٹوں میں ان بچوں کو نیزوں پر اچھال دیا. امام عالی مقام دوڑے گئے اور دوڑ کر اپنے حقیقی بھانجوں کی لاشوں کو اٹھا کر لائے اور لا کر خیموں کے پاس رکھ دیا اور فرمایا, لو زینب تمہاری آرزو پوری ہو گئی, تمہارے بیٹے جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی پیاس کو بجھا رہے ہیں. ماں بچوں کی لاشوں کے پاس کھڑی تھی اور بچوں کی زلفوں کو سنوارتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ بچوں تمہاری ماں اب تم پر بہت خوش ہے, تم اپنے ماموں پر نثار ہو گئے ہو, جنت الفردوس میں پہنچ گئے ہو, تم نے اپنی ماں کو راضی کر دیا, تمہاری ماں تم پر بہت خوش ہے. دونوں بھانجوں کی شہادت کے بعد امام عالی مقام جس وقت اپنی بہن حضرت سیدہ زینب کا ہاتھ پکڑ کے خیمے میں لے جاتے ہیں تو جا کر کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کا وہ نور نظر چھ ماہ کا علی اصغر جو دودھ پیتا بچہ تھا, شدت پیاس سے اس کی زبان باہر آ گئی تھی اور ماں کہہ رہی تھی, حسین اس بچے کی حالت ہم سے دیکھی نہیں جا رہی, یہ روتا ہے تو اس کی آواز نہیں نکلتی, کسی طرح پانی حاصل کرو اور اس کی پیاس بجھاؤ. حضرت عباس علمدار نے جب یہ بات سنی تو بے قرار ہوئے اور کہا, حسین مجھے اجازت ہو, میں ابھی نہر فرات سے پانی لا کر اس معصوم کی پیاس کو بجھاؤں گا. حضرت امام علی مقام نے کہا, بھائی صبر سے کام لو, ان کی پیاس اب جنت الفردوس میں جا کے ہی بجھے گی. لیکن حضرت عباس کہہ رہے تھے, بھائی بڑے افسوس کا مقام ہے, ہمارے ہوتے ہوئے یہ معصوم پانی کو ترس جائے اور اس کی زبان باہر آ جائے اور اس کی پیاس نہ بجھے. میں شیر خدا کا فرزند ہوں, میں اس کا فرزند ہوں جس نے کلائے خیبر کا دروازہ ہاتھوں پر اٹھا لیا تھا, ابھی ابھی نہر فرات سے پانی لاؤں گا اور اس معصوم کی پیاس کو بجھاؤں گا. حضرت عباس علمدار نے مشکیزہ کندھے پر چڑھا لیا, تلوار ہاتھ میں لے کر گھوڑے پر سوار ہوئے اور گھوڑے کو سر پر چھوڑ دیا. نہر فرات پر پہنچے, گھوڑے کو نہر میں ڈال دیا, بڑی تیزی کے ساتھ مشکیزہ بھرا اور اس کا منہ باندھ کر بائیں کندھے پر چڑھا لیا. پانی کا ایک چلو بھر کے پینے لگے. جب وہ پانی کا بھرا ہوا چلو منہ کے قریب لے گئے, علی اصغر کی پیاس یاد آئی. کہا, اے عباس تمہارے لیے مناسب نہیں ہے کہ علی اصغر سے پہلے اپنی پیاس بجھا لو. تم علی اصغر کی پیاس بجھانے کے لیے آئے ہو, اپنی پیاس بجھانے کے لیے نہیں آئے, پہلے اس معصوم کی پیاس بجھاؤ, پھر تم پانی پینے کے حقدار ہو گے. بھرا ہوا چلو پھر پھینک دیا اور گھوڑے کو نہر سے نکالا. جب آپ نے گھوڑے کو نہر سے نکالا تو وہ ظالم محاصرہ کر کے کھڑے ہوئے تھے. آپ نے ان کے محاصرے کو چیرا, انہوں نے پھر آگے سے محاصرہ کیا, آپ نے پھر چیرا پھر کیا, ان کی صفوں کو چیرتے ہوئے, محاصرہ توڑتے ہوئے, لاشوں کے انبار لگاتے ہوئے شیر خدا کے فرزند آ رہے تھے. مگر آپ تنہا تھے اور وہ 4000 تھے. انہوں نے اب محاصرہ کر کے آپ پر تیروں کا میہ برسا دیا, چاروں طرف سے تیر آ رہے تھے اور آپ کے جسم میں پیوست ہو رہے تھے. جب آپ کے جسم مبارک کو تیروں سے چھلنی کر دیا گیا اور آپ کا بہت سا خون نکل گیا تو درندوں کے حوصلے بڑھ گئے کہ اب تو اس کا کافی خون نکل گیا ہے, اب اس کے اندر مقابلے کی تاب نہیں رہی. انہوں نے محاصرے کو تنگ کیا, قریب ہوتے گئے, یہاں تک
کے جو پیچھے کی جانب تھے ان بزدلوں نے موقع پا کر آگے بڑھ کر اس زور کا حملہ کیا کہ حضرت کے بائیں کندھے کو کاٹ دیا۔ جب بایاں کندھا کٹ گیا، مشکیزہ گرنے لگا، شیر خدا کے فرزند نے اس وقت بھی ہمت نہیں ہاری، اس مشکیزے کو دائیں کندھے پر چڑھا لیا۔ ان بے دینوں نے دائیں کندھے پر پے در پے وار کر کے اس کو بھی کاٹ دیا۔ مشکیزہ اب گرنے لگا، شیر خدا کے فرزند کی ہمت کا عالم دیکھا، اس مشکیزے کو دانتوں میں تھام لیتے ہیں۔ اب بازو کٹے ہوئے ہیں، ہاتھ کوئی نہیں جس سے گھوڑے کی لگام تھامے، اب کوئی ہاتھ نہیں جس سے تلوار چلائے یا دشمن کے وار کو روکے، دونوں بازو کٹے ہوئے ہیں اور مشکیزہ دانتوں میں ہے۔ ان بے دینوں نے آگے بڑھ کر تیر جو مارے تو چند تیر مشکیزے میں لگے، جن سے مشکیزہ پھٹ گیا اور پانی زمین پر بکھر گیا۔ آپ نے مشکیزے کی گرفت ڈھیلی کر دی، دانت کھول دیے، مشکیزہ نیچے گر گیا اور آپ کہہ رہے تھے، اے علی اصغر، اے کاش آج میں تیری پیاس بجھا سکتا۔ بیٹا، میں تیری پیاس بجھانے میں کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن اے علی اصغر، تم آ کے دیکھو تو صحیح کہ تمہارے چچے کا کیا حال ہے۔ آپ کھڑے تھے، ان بے دینوں نے نیزوں کے ساتھ اچھال کر آپ کو گھوڑے سے نیچے جو پھینکا، تو جو ہی گھوڑے کے نیچے گرے اور ظالموں نے چاروں طرف سے آپ کو گھیر کر تلواریں جو مارنی شروع کی، امام علی مقام نے دیکھا میرا بھائی گھوڑے سے گر گیا، تو آپ رو پڑے اور رو کر کہا، ان کا سارا زہری علام۔ مجنون بہن کے بیٹے تجھ پر قربان نہ ہو اور وہ پیچھے رہ جائے، میں بھی اپنے دو بیٹے تم پر قربان کرنا چاہتی ہوں، میں بھی جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی والدہ سے کہوں گی، ماں میں نے بھی اپنے دو بیٹے تیرے لال پر قربان کیے ہیں، میرے بیٹے کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے، یہ بھی جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی پیاس بجھانے کی آرزو رکھتے ہیں، ان کو بھی سینے سے لگاؤ اور رخصت کرو۔ بہن کا اصرار تھا، امام عالی مقام جنہوں نے سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا عزم صمیم کر لیا تھا، انہوں نے اپنے ان دو بھانجوں کو بھی سینے سے لگایا اور میدان کی طرف رخصت کیا۔ حضرت زینب کے مہر و ماں، زینب کی آنکھوں کے تارے، زینب کے دل کے سہارے، حضرت محمد و آن میدان کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ماں نے دیکھا، باوجود صبر و ضبط کے آنکھوں سے آنسو بہ نکلے اور ماں نے اپنا منہ اپنی چادر میں چھپاتے ہوئے کہا، میرے بچوں، میں تمہیں خدا کے سپرد کرتی ہوں، جاؤ، تمہیں خدا کے حوالے کیا۔ یہ نوجوان چوئیں آگے بڑھے، وہ سکی اگلی درندے جو تھے وہ ان پر ٹوٹ پڑے اور انہوں نے چند منٹوں میں ان بچوں کو نیزوں پر اچھال دیا۔ امام عالی مقام دوڑے گئے اور دوڑ کر اپنے حقیقی بھانجوں کی لاشوں کو اٹھا کر لائے اور لا کر خیموں کے پاس رکھ دیا اور فرمایا، لو زینب، تمہاری آرزو پوری ہو گئی، تمہارے بیٹے جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی پیاس کو بجھا رہے ہیں۔ ماں بچوں کی لاشوں کے پاس کھڑی تھی اور بچوں کی زلفوں کو سنوارتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ بچوں، تمہاری ماں اب تم پر بہت خوش ہے، تم اپنے ماموں پر نثار ہو گئے ہو، جنت الفردوس میں پہنچ گئے ہو، تم نے اپنی ماں کو راضی کر دیا، تمہاری ماں تم پر بہت خوش ہے۔ دونوں بھانجوں کی شہادت کے بعد امام عالی مقام جس وقت اپنی بہن حضرت سیدہ زینب کا ہاتھ پکڑ کے خیمے میں لے جاتے ہیں تو جا کر کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کا وہ نور نظر، چھ ماہ کا علی اصغر جو دودھ پیتا بچہ تھا، شدت پیاس سے اس کی زبان باہر آ گئی تھی اور ماں کہہ رہی تھی، حسین، اس بچے کی حالت ہم سے دیکھی نہیں جا رہی، یہ روتا ہے تو اس کی آواز نہیں نکلتی، کسی طرح پانی حاصل کرو اور اس کی پیاس بجھاؤ۔ حضرت عباس علمدار نے جب یہ بات سنی تو بے قرار ہوئے اور کہا، حسین، مجھے اجازت ہو، میں ابھی نہر فرات سے پانی لا کر اس معصوم کی پیاس کو بجھاؤں گا۔ حضرت امام علی مقام نے کہا، بھائی، صبر سے کام لو، ان کی پیاس اب جنت الفردوس میں جا کے ہی بجھے گی۔ لیکن حضرت عباس کہہ رہے تھے، بھائی، بڑے افسوس کا مقام ہے، ہمارے ہوتے ہوئے یہ معصوم پانی کو ترس جائے اور اس کی زبان باہر آ جائے اور اس کی پیاس نہ بجھے۔ میں شیر خدا کا فرزند ہوں، میں اس کا فرزند ہوں جس نے کلائے خیبر کا دروازہ ہاتھوں پر اٹھا لیا تھا، ابھی ابھی نہرِ فرات سے پانی لاؤں گا اور اس معصوم کی پیاس کو بجھاؤں گا۔ حضرت عباس علمدار نے مشکیزہ کندھے پر چڑھا لیا، تلوار ہاتھ میں لے کر گھوڑے پر سوار ہوئے اور گھوڑے کو سر پر چھوڑ دیا، نہرِ فرات پر پہنچے، گھوڑے کو نہر میں ڈال دیا، بڑی تیزی کے ساتھ مشکیزہ بھرا اور اس کا منہ باندھ کر بائیں کندھے پر چڑھا لیا، پانی کا ایک چلو بھر کے پینے لگے۔ جب وہ پانی کا بھرا ہوا چلو منہ کے قریب لے گئے، علی اصغر کی پیاس یاد آئی، کہا، اے عباس، تمہارے لیے مناسب نہیں ہے کہ علی اصغر سے پہلے اپنی پیاس بجھا لو، تم علی اصغر کی پیاس بجھانے کے
پیاس بجھانے کے لیے نہیں آئے، پہلے اس معصوم کی پیاس بجھاؤ، پھر تم پانی پینے کے حقدار ہو گے۔ بھرا ہوا چلو پھر پھینک دیا اور گھوڑے کو نہر سے نکالا۔ جب آپ نے گھوڑے کو نہر سے نکالا تو وہ ظالم محاصرہ کر کے کھڑے ہوئے، آپ نے ان کے محاصرے کو چیرا، انہوں نے پھر آگے سے محاصرہ کیا، آپ نے پھر چیرا، پھر کیا، ان کی صفوں کو چیرتے ہوئے، محاصرہ توڑتے ہوئے، لاشوں کے انبار لگاتے ہوئے، شیر خدا کے فرزند آ رہے تھے، مگر آپ تنہا تھے اور وہ 4000 تھے۔ انہوں نے اب محاصرہ کر کے آپ پر تیروں کا میہ برسا دیا، چاروں طرف سے تیر آ رہے تھے اور آپ کے جسم میں پیوست ہو رہے تھے۔ جب آپ کے جسم مبارک کو تیروں سے چھلنی کر دیا گیا اور آپ کا بہت سا خون نکل گیا تو درندوں کے حوصلے بڑھ گئے کہ اب تو اس کا کافی خون نکل گیا ہے، اب اس کے اندر مقابلے کی تاب نہیں رہی۔ انہوں نے محاصرے کو تنگ کیا، قریب ہوتے گئے، یہاں تک کہ جو پیچھے کی جانے تھے ان کو دلوں نے موقع پا کر آگے بڑھ کر اس زور کا حملہ کیا کہ حضرت کے بائیں کندھے کو کاٹ دیا۔ جب بایاں کندھا کٹ گیا، مشکیزہ گرنے لگا، شیر خدا کے فرزند نے اس وقت بھی ہمت نہیں ہاری، اس مشکیزے کو دائیں کندھے پر چڑھا لیا۔ ان بے دینوں نے دائیں کندھے پر پے در پے وار کر کے اس کو بھی کاٹ دیا۔ مشکیزہ اب گرنے لگا، شیر خدا کے فرزند کی ہمت کا عالم دیکھا، اس مشکیزے کو دانتوں میں تھام لیتے ہیں۔ اب بازو کٹے ہوئے ہیں، ہاتھ کوئی نہیں جس سے گھوڑے کی لگام تھامے، اب کوئی ہاتھ نہیں جس سے تلوار چلائے یا دشمن کے وار کو روکے، دونوں بازو کٹے ہوئے ہیں اور مشکیزہ دانتوں میں ہے۔ ان بے دینوں نے آگے بڑھ کر تیر جو مارے تو چند تیر مشکیزے میں لگے، جن سے مشکیزہ پھٹ گیا اور پانی زمین پر بکھر گیا۔ آپ نے مشکیزے کی گرفت ڈھیلی کر دی، دانت کھول دیے، مشکیزہ نیچے گر گیا اور آپ کہہ رہے تھے، اے علی اصغر، اے کاش آج میں تیری پیاس بجھا سکتا، بیٹا میں تیری پیاس بجھانے میں کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن اے علی اصغر تم آ کے دیکھو تو صحیح کہ تمہارے کچے کا کیا حال ہے۔ آپ کھڑے تھے، ان بے دینوں نے نیزوں کے ساتھ اچھال کر آپ کو گھوڑے سے نیچے جو پھینکا، تو جو ہی گھوڑے کے نیچے گرے اور ظالموں نے چاروں طرف سے آپ کو گھیر کر تلواریں جو مارنی شروع کی، امام علی مقام نے دیکھا میرا بھائی گھوڑے سے گر گیا تو آپ رو پڑے اور رو کر کہا ان کا سارا ظہری علام، اب میری کمر ٹوٹ گئی، اب میرے سارے ساتھی جواب دے گئے، یہ میرا بازو عباس علمدار بھی اب کٹ گیا، اب حسین پردیش میں غریب الوطنی کے عالم میں بے سہارا ہو گیا۔ حضرت امام علی مقام دوڑ کر اپنے بھائی کی لاش کے پاس پہنچے، حضرت عباس دونوں بازو کٹے ہوئے تھے اور جسم تیروں سے چھلنی ہو چکا تھا اور وہ بے دین آپ کا سر کاٹ کے لے جا چکے تھے۔ اس لاش کے پاس پہنچے جو خون میں نہائی ہوئی تھی، بے سر لاش کے پاس پہنچے، ہچکیاں بھر بھر کے روئے اور کہا، اے میرے بھائی تم بھی میرا ساتھ چھوڑ گئے، کوئی بات بھی نہ کی، ابھی تو میں نے تم سے بڑی باتیں کرنی تھی۔ بھائی کی لاش کو وہیں چھوڑ کر روتے ہوئے امام علی مقام واپس آئے، واپس آ کر یہ منظر دیکھا، 18 سال کا جوان بیٹا حضرت علی اکبر جو سر سے لے کر پاؤں تک ہم شکل مصطفیٰ تھے، تصویر مصطفیٰ تھے، وہ کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے، ابا جان مجھے بھی رخصت کرو، میں آپ کے بعد زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ امام علی مقام فرما رہے تھے، بیٹا بیٹا سنو سنو، تم تو تصویر مصطفیٰ ہو، تمہیں جب دیکھتے ہیں تو دل کی پیاس بجھ جاتی ہے، تم نانے کی تصویر ہو، نانے کا نقشہ سامنے آ جاتا ہے، تمہیں اگر رخصت کر دوں گا تو گھر سے تصویر مصطفیٰ جاتی رہے گی۔ بیٹا تم نہ جاؤ، یہ میرے خون کے پیاسے ہیں، میرے خون سے اپنی پیاس کو بجھا لیں گے۔ لیکن حضرت علی اکبر کہہ رہے تھے، ابا جان میں بھی وہیں جاؤں گا جہاں میرے بھائی قاسم چلے گئے ہیں، میں بھی وہیں جاؤں گا جہاں چچا عباس چلے گئے ہیں، میں کسی سے پیچھے نہیں رہوں گا، میں بھی جنت الفردوس میں پہنچ کر اپنی پیاس بجھانے کے لیے بے قرار ہوں، مجھے بھی اپنے ہاتھوں سے رخصت کیجیے، ابا جان مجھے اپنے ہاتھوں سے رخصت کر کے جنت الفردوس میں پہنچا دیجیے، مجھے ظالموں کے حوالے کر کے نہ جائیے، ابا جان میں بھی جاؤں گا اور میں بھی اللہ کی راہ میں جامع شہادت نوش کروں گا۔ امام علی مقام نے اپنے 18 سال کے جوان بیٹے کو سینے سے لگایا اور رخصت کر دیا۔ حضرت امام علی اکبر جا رہے تھے، اللہ اللہ یہ کون جا رہا تھا، تصویر مصطفیٰ جا رہی تھی، یہ کون جا رہا تھا، کوئی حسین سے پوچھے جس کی جان جا رہی تھی۔ بے دینوں کو جرت نہیں تھی کہ اس نوجوان پر تیر برسائیں یا تلواریں چلائیں۔ عمر بن سعد بولا، کہنے لگا، بزدلو خبیصو تمہیں کیا ہو گیا، جلدی کرو اس کو بھی نیزے پر اچھالو، جو شخص اس نوجوان کو قتل کرے گا میں وعدہ کرتا ہوں کہ
اس کو موصل کی حکومت دلا دوں گا. ہے کوئی موصل کا گورنر بننے والا اور موصل پر حکومت کرنے والا تو اس نوجوان کو قتل کرے. تو طارق بن شیس ایک بڑا بہادر اور پہلوان آدمی تھا, اس کے دل میں ہوس میں چٹکیاں لیں, وہ آگے بڑھا کہ چلو قسمت آزمائی کر دیکھے, شاید موصل کی گورنری مل جائے. وہ لیزا تانے ہوئے آگے بڑھا اور اس نے گھوڑا دوڑایا امام کا نشانہ باندھ کے. آپ ایک مضبوط چٹان کی طرح کھڑے رہے, جو ہی وہ قریب آیا بڑی پھرتی سے ایک طرف ہٹ گیا, اس کا وار خالی گیا. جو ہی اس کا وار خالی گیا امام نے اپنا گھوڑا موڑ کے اس کے پیچھے دوڑا دیا اور پیچھے سے اس زور کا حملہ کیا کہ اس کی گردن کو جسم سے جدا کر دیا. یہ دیکھ کر اس کا بیٹا عمر بن طارق غصہ کھا کے آیا, تلوار اونچی کی, امام علی مقام نے بھی تلوار اونچی کی, دونوں کی تلواریں جو ٹکرائیں تو دیکھنے والے دیکھ رہے تھے کہ اس کی لاش زمین پر تڑپ رہی تھی. اس کا دوسرا بیٹا جس کا نام تھا طلحہ بن طارق وہ بھی غصہ کھا کے آیا, امام نے اس کو بھی خاک و خون میں تڑپا دیا. جب تینوں کو قتل کیا تو امام علی مقام نے اپنا گھوڑا واپس پھیرا اور دوڑ کر اپنے ابا جان کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضرت امام علی مقام نے دیکھا میرا بیٹا آ رہا ہے, آگے بڑھے, بیٹا کیا بات ہے؟ حضرت علی اکبر گھوڑے سے اترے اور اتر کر ابا جان کی خدمت میں عرض کیا, ابا جان پانی نے بہت, پیاس نے بہت تڑپایا, ابا جان پیاس نے بہت تڑپایا ہے, پیاس بڑی لگ رہی ہے, اگر پانی کا ایک پیالہ مل جائے تو ان سب کو جہنم میں پہنچا دوں. ابا میں نے ان کے تین بہادروں کو قتل کر دیا ہے لیکن میرا منہ خشک ہے اور میرا حلق بھی خشک ہو گیا ہے, میرے سانس جو ہے وہ بھی آسانی سے نہیں آ رہی, بہت بےتاب ہو گیا ہوں. فرمایا بیٹا صبر سے کام لو, ابھی ابھی تم جنت الفردوس میں پہنچو گے اور کوثر کے پانی سے اپنی پیاس کو بجھاؤ گے, لیکن بیٹا تم آئے ہو تو آؤ میرے قریب آؤ. امام علی مقام نے اپنے جوان بیٹے کو سینے سے لگایا اور فرمایا بیٹا منہ کھول دو. علی اکبر نے منہ کھولا, امام حسین نے اپنی سوکھی زبان اپنے بیٹے کے منہ میں ڈال دی. فرمایا لو بیٹا اپنے باپ کی سوکھی زبان کو چوس لو, شاید تمہیں کچھ تسکین حاصل ہو جائے. حضرت علی اکبر اپنے باپ امام حسین کی زبان چوس رہے تھے, اس زبان کے چوسنے سے پھر حقیقت ان کو تسکین ہوئی. زبان چوس کر امام حسین کی آنکھوں کا تارا پھر میدان کی طرف بڑھا. حضرت امام علی اکبر نے میدان میں ثابت کر دیا کہ میں فاتح خیبر کا پوتا ہوں, میری رگوں میں علی مرتضیٰ کا خون ہے, میرے ہاتھوں میں علی مرتضیٰ کی قوت کام کر رہی ہے. آپ نے 80 یزیدیوں کو قتل کیا اور پھر زخموں سے چور چور ہو کر جام شہادت نوش کرتے ہیں اور گھوڑے سے گرتے ہوئے کہتے ہیں ادرکنی یا بتا, ادرکنی یا بتا, میرے ابا مجھے پکڑو, مجھے سنبھالو, تمہارا علی اکبر گر رہا ہے. امام علی مقام دوڑ کر گئے, ابھی آپ اپنے بیٹے کی لاش کے پاس نہیں پہنچے تھے کہ ان بے دینوں نے علی اکبر کے سر کو جسم سے جدا کر دیا. جوان بیٹے کی لاش کے پاس کھڑے امام علی مقام آنسو بہا رہے تھے, اشک بہا رہے تھے, جوان بیٹے کی لاش کو اٹھایا اور لا کر خیموں کے پاس رکھ دیا. علی اکبر کی شہادت سے مخدرات عصمت و طہارت کو بڑا صدمہ پہنچا. حضرت سیدہ زینب خیمے سے باہر آئی, علی اکبر کی لاش کو دیکھ کر کہا ظالموں نے تصویر مصطفیٰ کو مٹا ڈالا, ان بے دینوں نے نبی کریم کا نقشہ بھی ختم کر دیا, اس زمین پر ان کو تصویر مصطفیٰ نہیں بھائی اور انہوں نے تصویر مصطفیٰ کو بھی خاک و خون میں ملا دیا. حضرت امام علی مقام اپنی بہن کے ہاتھ کو پکڑ کر خیمے کے اندر لے گئے, فرمایا بہن صبر سے رہو, اللہ تعالیٰ صابروں کے ساتھ ہے, صبر و استقلال کا دامن نہیں چھوڑو, جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے, ہم نے صبر و استقلال سے امتحان میں کامیابی حاصل کرنی ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے. نہیں یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. بہن کو اندر لے گئے, جب اندر لے کر گئے تو کیا دیکھا کہ حضرت سیدہ شہر بانو کہہ رہی تھی, حسین سنو اور ادھر آؤ, اپنے بیٹے علی اصغر کی حالت کو دیکھو, اب تو شدت پیاس سے اس کا بہت برا حال ہو گیا ہے, یہ تڑپتا ہے تو اس سے تڑپا نہیں جاتا, روتا ہے تو اس کی آواز نہیں نکلتی, یہ منہ کھولے ہوئے زبان باہر نکالے ہوئے بلک رہا ہے اور اس کی حالت دیکھ کر ہمارے کلیجے منہ کو آ رہے ہیں. سنو دیکھو
ان ظالموں کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ ہمارے ساتھ اتنے اتنے چھوٹے بچے بھی ہیں. میں امید کرتی ہوں کہ اگر آپ اس بچے کو گود میں اٹھا کر یزیدیوں کے سامنے لے جائیں تو اگر وہ اس معصوم بچے کو دیکھیں گے تو ضرور کسی کو ترس آ جائے گا, کیونکہ بچوں پر تو کافروں کو بھی ترس آ جاتا. تو آپ اس بچے کو گود میں اٹھا کر ان کے پاس لے جائیں اور ان سے کہیں کہ ہمیں پانی نہ دو, اپنے ہاتھوں سے ہی اس کے منہ میں چند قطرے ٹپکا دو, تو وہ ضرور ٹپکا دیں. امام عالی مقام نے فرمایا, شہربانو تمہاری اگر یہ تمنا آرزو ہے تو میں اس کو پورا کرنے کے لیے بھی تیار ہوں, مگر مجھے ان بدبختوں سے کوئی توقع نہیں. امام عالی مقام وہ 6 ماہ کے شیر خوار بچے کو اپنے ہاتھوں پر رکھ کے لے جاتے ہیں, یزیدیوں کے سامنے جا کر فرماتے ہیں, دیکھو یہ 6 ماہ کا شیر خوار بچہ ہے, یہ میرا بیٹا ہے علی اصغر, یہ تمہارے نبی کی اولاد ہے جس نبی کا تم کلمہ پڑھتے ہو. سنو, میں نے تمہارا کچھ بگاڑا ہوگا, مجھ سے تم نے کوئی بدلہ لینا ہوگا, اس معصوم نے تو تمہارا کچھ نہیں بگاڑا. ارے شدت پیاس سے یہ تڑپ رہا ہے اور اس کا تڑپنا دیکھا نہیں جاتا, تو سنو میرے ہاتھ میں پانی کا پیالہ نہ دو, اپنے ہاتھوں سے ہی اس کے حلق میں چند قطرے ٹپکا دو. اس کی پیاس بجھ جائے گی, اس کا تڑپنا بند ہو جائے گا, پانی پی کر یہ اس قابل نہیں ہو جائے گا کہ تلوار لے کر تمہارے مقابلے میں آ جائے. تو اس کی پیاس بجھا دو, دیکھو شدت پیاس سے اس کا کیا حال ہے. پردہ نشین عورتوں سے اس کی حالت دیکھی نہیں جاتی, میں گود میں اٹھا کر تمہارے سامنے لایا ہوں. آپ یہ فرما رہے تھے, ایک شقی اجلی بدبخت ملعون جس کا نام تھا ہرملا بن کاہل, اس نے کمان پر تیر چڑھایا ہوا تھا تو اس زور سے تیر مارا کہ تیر بچے کے حلق میں آ کر پیوست ہو گیا. جو ہی تیر بچے کے حلق میں آ کر پیوست ہوا, امام علی مقام نے دیکھا کہ بچے نے ایک اچھالا سا لیا گود سے, اچھلا اچھلتے ہی اس کی روح پرواز کر گئی. امام پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور رو کر کہنے لگے, بدبختو تم نے تو اپنے نبی کا بھی کوئی لحاظ نہ کیا, تمہارے دل تو کافروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے, بچوں پر تو کافروں کو بھی ترس آ جاتا ہے اور تم تو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہو. آپ نے تیر بچے کے حلق سے نکالا اور اس کو زمین پر پھینک دیا اور کہا, اللہم انی اشہدک علی اولی القوم, مولا جو کچھ یہ کام کر رہی ہے اس کام کے کردار پر میں تجھے ہی گواہ بناتا ہوں. اس ننی لاش کو اٹھا کر لائے, خیموں کے پاس لا کر رکھ دیا اور لاش رکھتے ہوئے کہا, لو شہر بانو, لو زینب, اب علی اصغر نہیں ترپے گا, اب شدت پیاس سے ہاتھ پاؤں نہیں مارے گا, اب اس کی حالت دیکھ کر تم پر بے تابی نہیں ہوگی, کیونکہ یہ جنت الفردوس میں پہنچ کر دادی کی آگوش میں بیٹھا کوثر کے جام پی رہا ہے. اس ننی لاش کو امام علی مقام نے علی اکبر کے ساتھ رکھ دیا. یہ امام حسین کی آنکھوں کے تارے دونوں بھائی زمین کربلا پر پڑے ہوئے تھے. زمین کربلا پر فاطمہ کے پھول بکھرے ہیں, زمین کربلا پر فاطمہ کے پھول بکھرے ہیں, شہیدوں کی یہ خوشبو ہے کہ سب جنگل مہکتا ہے. میدان کربلا میں زمین کربلا پر جا بجا چمن زہرا کے جنتی پھول کھلے ہوئے تھے. کہیں عباس پڑے تھے, کہیں قاسم پڑے تھے, کہیں علی اکبر پڑے تھے, اور کہیں وہ معصوم کلی بھی پڑی تھی جو ابھی کھلنے بھی نہیں پائی تھی. امام علی مقام خیموں میں تشریف لے گئے تو آپ کے بیمار بیٹے 22 سال کی عمر ہے امام زین العابدین, وہ بڑے بیمار تھے, بیماری اور بخار کی حالت میں اٹھے لرزتے ہوئے اپنے ابا کی طرف پڑے, ابا جان مجھے بھی رخصت کرو, میں بھی جامع شہادت نوش کرنا چاہتا ہوں. آپ نے اپنے بیمار بیٹے کو سنبھالا, آغوش میں لے لیا, سینے سے لگایا اور سینے سے لگا کر فرمایا, زین العابدین تمہیں بھی رخصت کر دوں تو حسین کی اولاد کا سلسلہ کس سے جاری ہوگا؟ بیٹا بیٹا تم سے میری اولاد کا سلسلہ جاری ہوگا, میں دعا کرتا ہوں اللہ تمہیں زندہ رکھے, تم سے میری اولاد کا سلسلہ جاری ہوگا. آپ نے باطنی خلافت ان کے سپرد کی, امامت ان کے سپرد کی, بیٹے کو سینے سے لگایا, نعمت باطنی سے سرفراز کیا اور چند وصیتیں فرمائی اور فرمایا, بیٹا جب کبھی تکلیفوں مصیبتوں سے گزرنے کے بعد مدینے میں پہنچنا نصیب ہو تو سب سے پہلے نانا جان کے روضے پر جانا, میرا سلام کہنا, کربلا میں آنکھوں دیکھا ہر سارا نانا کو سنا دینا. اپنے بیٹے کو وصیت کر کے امام علی مقام
اب اپنی تیاری فرماتے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا امامہ شریف حضرت امام حسین نے اپنے سر پر باندھا, نبی کریم کی دستارے مبارک سر پر رکھی اور اپنے بھائی حضرت امام حسن مجتبیٰ کا پٹکا کمر میں باندھا اور اپنے باپ کی تلوار ذوالفقار اپنے ہاتھوں میں لے لی. اور یہ کربلا کا دولہا, یہ کربلا کا سلطان, یہ شہنشاہ کربلا حضرت امام حسین اب میدان کی طرف جانے لگے ہیں. جس وقت امام علی مقام نے تلوار ہاتھ میں لے لی, ایک نظر ان پردہ نشین ان مظلوم خواتین کو دیکھا جو سب کی سب صبر و استقلال کا مجسمہ بنی ہوئی تھی, جن کی آنکھوں میں آپ آنسو بھی نہیں رہے تھے, جن کے دل خون کے آنسو رو رہے تھے, جن کا بھرا ہوا گھر سارا لٹ گیا تھا اور یہ ایک سہارا رہ گیا تھا, یہ بھی اب ان کو آخری سلام کر رہا تھا. امام حسین نے فرمایا, شہربانو لو تم پر میرا آخری سلام ہو. رباب اپنے حسین کا منہ دیکھ لو, شاید تمہیں پھر یہ منہ دیکھنا بھی نصیب نہ ہو. زینب زینب تمہارا بھائی جا رہا ہے, زینب تم فاتح خیبر کی بیٹی ہو, تم صابرہ فاطمہ کی بیٹی ہو, تم سید الصابرین کی اولاد ہو, صبر و استقلال کا دامن نہ چھوڑنا اور دیکھنا کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس سے اللہ کا رسول ناراض ہو. صبر و استقلال کو کسی ہاں کسی صورت میں بھی ہاتھوں سے نہیں جانے دینا. اور زینب ایک بات اور بھی سنو, یہ میری پیاری بیٹی سکینہ جو ہے اس کو رونے نہ دینا, یہ میری بہت پیاری بیٹی ہے اس کو رونے نہ دینا, اس سے پیار کرنا, اس کو سینے سے لگائے رکھنا. اب میں جا رہا ہوں, لو تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں. یہ کہنا تھا کہ وہ معصوم بچی سکینہ آئی اور ابا کی ٹانگوں سے لپٹ گئی. حضرت رباب آئی, حسین کے کندھے پر منہ رکھ کے ہچکیاں بھر کے رونا شروع کر دیا اور کہا, میرے سر کے تاب کہاں جا رہے ہو, ہمیں اس مصیبت بھری دنیا میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو, ہمیں ظالموں کے حوالے کر کے کہاں جا رہے ہو, ہمارا حشر کیا ہوگا, یہ بے دین یہ بدبخت درندے ہمارے ساتھ کیا سلوک کریں گے. فرمایا, اللہ تمہارے ساتھ ہے, اللہ تمہارے ساتھ ہے, تم اللہ کے نبی کی اولاد ہو, اللہ کے نبی کی اہل بیت میں سے ہو, اللہ تعالیٰ تمہاری عزت کا تمہاری عصمت کا محافظ ہے. امام علی مقام نے سب کو صبر کی تلقین فرمائی, لیکن اس وقت بے بسی اور بے کسی کی انتہا ہو چکی تھی. امام علی مقام باہر نکلے, اپنے گھوڑے ذوالجماع کو کھولا, جوں ہی گھوڑے کو کھول کر سوار ہونے لگے, حضرت سیدہ زینب نے اپنے سر پر چادر ڈالی اور چادر ڈال کے باہر نکلی اور کہا, میری ماں جائے, جس ماں کا دودھ تو نے پیا ہے اسی کا دودھ میں نے پیا, میں بھی علی کی بہادر بیٹی ہوں, میرے بھائی تم نے سب کو سوار کرایا, میدان کی طرف رخصت کیا, اب تمہیں سوار کرانے والا کوئی نہیں تو تمہاری مظلوم بہن تمہیں سوار کرائے گی. دو میری ماں کے جائے, گھوڑے پر چڑھو, تمہاری مظلوم بہن تمہارے گھوڑے کی رکاب باندھتی ہے, چلو. حضرت سیدہ زینب نے اپنے بھائی کو گھوڑے پر سوار کرایا, حضرت امام علی مقام گھوڑے پر چڑھے اور چڑھ کر میدان کی طرف بڑھے. فاطمہ الزہرا کا آفتاب یزیدی بادلوں میں روح پوش ہونے جا رہا تھا, نبی پاک کا نواسا سارا گھر بار اللہ کی راہ میں قربان کر کے اب خود قربان ہونے جا رہا تھا. اللہ اللہ, امام علی مقام یزیدیوں کے سامنے گئے, فرمایا, میری طرف دیکھو, میں کون ہوں, میں جنت کے نوجوانوں کا سردار ہوں, میں راتب دوشے پیغمبر ہوں, میں ہی وہ حسین ہوں جس کو رسول اللہ کندھوں پر اٹھایا کرتے تھے, میں ہی وہ حسین ہوں جس کو رسول اللہ سونگا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے, یہ میرا پھول ہے, میں ہی وہ حسین ہوں جس کے رخساروں لبوں اور پیشانی اور گردن کو اللہ کا نبی چوما کرتا تھا, میں ہی وہ حسین ہوں جس کی ماں فاطمہ الزہرا ہے, میں وہ حسین ہوں جس کا باپ علی مرتضیٰ فاتح خیبر ہے, میں وہ حسین ہوں جس کا نانا اللہ کا نبی خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ ہے, میں وہ حسین ہوں کہ جب اللہ کا نبی سجدے کی حالت میں ہوتا تھا اور میں پشت پر آ کر سوار ہو جاتا تھا تو وہی آ جاتی تھی کہ سجدے کو لمبا کر دو. آؤ اپنے نبی کا گھر اجاڑنے والوں, فاطمہ الزہرا کے پاس کے پھولوں کو کاٹ کاٹ کے کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر کروانے والوں, آؤ میرے خون سے بھی اپنے ہاتھوں کو رنگین کرو, کیا دیکھتے ہو اب پیچھے کوئی نہیں رہا, اب میں ہی رہ گیا ہوں, آؤ آؤ. وہ بے دین آگے بڑھے, انہوں نے تلواریں میان سے باہر نکالی, نیزوں کو سیدھا کیا,
لیکن امام علی مقام نے تلوار میان سے باہر نکال کے جب ان پر حملہ کیا تو وہ بھیڑ بکریوں کی طرح آگے لگ کے بھاگ اٹھے، لیکن امام علی مقام کی تلوار ان کے جسموں سے آر پار ہو رہی تھی، ان بے دینوں کے سر کٹ کٹ کے اس طرح گر رہے تھے جیسے موسم خدا میں درختوں کے پتے، شیر خدا نے لاشوں کے انبار لگا دیے، باوجود اس کے صدموں سے چور چور تھے اور تین دن کے پیاسے تھے، مگر آپ کی تلوار ذوالفقار آج بھی وہی جوہر دکھا رہی تھی جو اس نے بدر میں جوہر دکھائے تھے، یہی تلوار جنگ بدر میں جب حضرت علی کے ہاتھوں میں تھی اور چلتی تھی تو غیب سے آوازیں آ رہی تھی، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، علی جیسا جوان کوئی نہیں، ذوالفقار جیسی تلوار کوئی نہیں، آج بھی وہ تلوار وہی جوہر دکھا رہی تھی، غرض یہ کہ امام علی مقام نے لاشوں کے انبار لگا دیے، یزیدیوں کو کاٹ کاٹ کے خاک و خون میں ملا دیا، جب آپ نے بہت سو کو قتل کر دیا تو ان لوگوں نے مار مار کے آپ کو بھی زخمی کر دیا تھا، اب عمر بن سعد بولا کہ سارے مل کر تیروں کا میہ برسا دو، انہوں نے چاروں طرف سے نبی کے نواسے کو گھیر کر تیروں کا میہ برسانا جو شروع کیا تو چاروں طرف سے تیر آ کے امام سے پیوست ہونے لگے، چاروں طرف سے تیر آ رہے تھے، کوئی آپ کے گھوڑے کے جسم میں پیوست ہو رہا تھا، کوئی آپ کے پھول جیسے بدن میں پیوست ہو رہا تھا، غرض یہ کہ جب تیروں سے آپ کا جسم مبارک چھلنی ہونا شروع ہوا تو آپ اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے تھے، بار بار منہ پر ہاتھ پھیر کے فرماتے تھے، بدبختو تم نے تو اپنے نبی کا بھی لحاظ نہ کیا، تم نے اپنے نبی کی اولاد کو قتل کیا، یوں ہی ایک مرتبہ منہ پر ہاتھ پھیر کے آپ نے جو دیکھا تو اب آپ کے سامنے اور ہی منظر تھا، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہاتھ میں بوتل لیے کھڑے تھے، علی مرتضیٰ کھڑے تھے، امام حسن مصطفیٰ فاطمہ تزارا کی روحیں مجسم ہو کر آ گئی تھیں، اور یہ سب کے کہہ رہے تھے حسین ہماری طرف دیکھو، ہم تمہیں لینے آئے ہیں، امام علی مقام کے خون کے قطرے جو گر رہے تھے رسول اکرم ان کو بوتل میں ڈال رہے تھے اور کہہ رہے تھے اللہم آتل حسین صبرم واجرا، اللہ اللہ، نبی کا نواسا اپنے خون میں نہا گیا، اس کے خون جیسے جسم کو چھلنی کر دیا گیا، جب وہ زخموں سے چور چور ہو گئے اور چور چور ہو کر گھوڑے سے گرے، امام علی مقام جب گھوڑے سے گرے عرش الہی ہلنے لگا، فاطمہ تزہرا کی روح لرزنے لگی، اللہ اللہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کا تارا زمین پر گرا، حضرت علی کی آہ نکلی، یہ کون گر گیا تھا؟ یہ وہ گرا تھا جس کو نبی پاک اپنے کندھوں پر اٹھایا کرتے تھے، یہ گھوڑے سے گرے، شمر لعین، خولہ بن یزید، سنان بن انس، یہ بڑے بڑے بدبخت جو تھے یہ آگے بڑھے اور امام کے جسم کے اوپر چڑھ گئے، شمرے نہیں چھاتی پر چڑھا، امام علی مقام نے اس کے سینے پر کوڑ کے داغ دے کے فرمایا، سچ فرمایا تھا میرے نانا جان نے کہ ایک کوڑی کتا ہے جو میرے اہل بیت کے خون میں منہ ڈالتا ہے، وہ تو ہی ہے، میرے نانا جان کا فرمان سچا ہے، تو ہی میرا قاتل ہے، او شمر، آج جمعے کا دن ہے، لوگ اللہ کے حضور سجدہ کر رہے ہیں، میرا سر بھی جسم سے اس وقت جدا کرنا جب میں اپنا سر سجدے میں رکھ دوں، اس وقت بھی امام علی مقام نے پانی پینے کی خواہش ظاہر نہیں کی، اپنے بچوں کو دیکھنے کی خواہش ظاہر نہیں کی، اس وقت بھی اگر کوئی تمنا آرزو تھی تو یہی تھی کہ میرا سر جھکے تو اللہ کے حضور جھکے، اس وقت بھی باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا، اس وقت بھی سجدہ کر کے دکھایا، اس وقت بھی نماز پڑھ کے دکھائی اور دنیا کو سبق دے دیا کہ حسین کا کردار یہ ہے کہ زخموں سے چور چور ہے پھر بھی نماز نہیں چھوڑتا، اگر مجھ سے محبت ہے تو میری زندگی سے سبق حاصل کر لو، امام علی مقام نے سجدے میں سر رکھ دیا اور سر رکھ کے کہا سبحان ربی الاعلی، اللہ کی تسبیح پڑھ کے کہا مالا اگر حسین کی قربانی تیری بارگاہ میں منظور ہے تو نانے کی امت کو بخش دے، امام علی مقام جس وقت ان بے دینوں نے آپ کا سر انور جسم سے جدا کر دیا، امام علی مقام کے گھوڑے نے اپنی پیشانی کو آپ کے خون سے رنگین کیا، اپنی پیشانی کو امام پاک کا خون لگایا اور خون لگا کے وہ دوڑا، جب دوڑا
شمر نے کہا اس گھوڑے کو پکڑو. جتنے لوگ پکڑنے کے لیے آگے بڑھے گھوڑے نے ان سب پر حملہ کیا اور دانتوں سے اور پاؤں سے مار مار کے ان کو ختم کر دیا. 17 آدمی اس نے اس طرح ختم کیے. آخر شمر کہنے لگا اچھا چھوڑو دیکھو یہ کیا کرتا ہے. وہ گھوڑا دوڑا اور خیموں کے پاس آ کر رونے اور چلانے لگا. حضرت سیدہ زینب نے جب گھوڑے کا رونا چلانا سنا تو فرمایا سکینہ بیٹی ذرا میری گود سے اتر نہ, میں باہر نکل کے دیکھوں شاید تمہارے ابا آئے ہیں. مظلوم بہن جب باہر آئی تو گھوڑے کی زین خالی تھی اور گھوڑے کا منہ خون سے رنگین تھا. یہ عنوان تھا امام علی مقام کی شہادت کا. حضرت سیدہ زینب پکار اٹھی با حسینا با غریبا. عرب والے اسی طرح کیا کرتے جب آپ کی آواز بلند ہوئی خیمے میں بھی پردہ نشین عورتیں رونے لگ گئیں. حضرت سیدہ زینب نے کہا شہر بانو ذرا سکینہ کو تھام کے رکھنا, میں بھائی کی خبر لینے جا رہی ہوں. فاطمہ الزہرا کی بیٹی جس کے سر کے دوپٹے کو بھی کبھی کسی غیر محرم نے نہیں دیکھا تھا, وہ جو اپنے گھر کی چوکھٹ سے کبھی باہر نہیں نکلی تھی, آج پردیش میں غریب الوطنی میں وہ اپنے سر پر چادر ڈال کے میدان کربلا میں بھاگتی ہوئی بھائی کی لاش کو دیکھنے جا رہی تھی. حضرت سیدہ زینب دوڑی, القصہ گرتی پڑتی گئی فوج کے کریں, آیا نظر نہ فاطمہ زہرا کا ماجبی. گھیرے ہوئے تھی چار طرف سے سپاہ کی, چلائی راہ تو مجھے اے دشمن نے دی, یہ ابن فاطمہ ہے میں زہرا کی جائی ہوں, دیدار آخری کی تمنا میں آئی ہوں. او بے دینوں ہٹو ہٹو مجھے اپنا بھائی دیکھ لینے دو, میرا بھائی یہاں آیا تھا مجھے اس کا دیدار کرنا ہے اور آخری مرتبہ دیکھنا ہے. انہوں نے کہا تو کس کو دیکھے گی, اب تو ان کا سر بھی ان کے جسم سے جدا ہو چکا ہے. قاتل تو اس طرف کو سرے پاک لے چلا, تڑپا زمین پہ یا بدن شاہ کربلا, تبلے ظفر بجانے لگے دشمن خدا, گل پڑ گیا شہید ہوا ابن مرتضی, کھیتی علی کی کٹ گئی بستی اجڑ گئی, پردیش میں حسین سے زینب بچھڑ گئی. حضرت سیدہ زینب نے جا کر دیکھا, نادا بہن کو آیا نظر لاش آئے امام, بغلوں میں ہاتھ ڈال کے لپٹی وہ تشنا کام, رکھ کر کٹے گلے پہ گلا یہ کیا کلام, اپنی کہیں نہ میری سنی ہو گئے تمام, اور ہاں یہ میرے آتے ہی بیداد ہو گئی, تم ہو گئے شہید میں برباد ہو گئی. حضرت سیدہ زینب اپنے بھائی کی لاش کے اوپر پڑی ہوئی رو رہی تھی, میرے بھیا میرے بھیا تم ہمیں کہاں چھوڑ کر چلے گئے, ہمیں ظالموں کے حوالے کر کے چلے گئے. اللہ اللہ, امام علی مقام کی لاش جو زخموں سے چور چور تھی وہ پڑی ہوئی تھی. جن لوگوں نے دفن کیا وہ کہتے ہیں امام علی مقام کے جسم میں 121 سوراخ تیروں کے تھے, 40 زخم تلوار کے تھے اور 33 گھاؤ نیزوں کے تھے. حضرت سیدہ زینب اپنے بھائی کی مبارک لاش کے پاس پڑی ہوئی ہیں اور دیکھ رہی ہیں. اللہ اللہ, جس وقت دیکھا ادھر سے حضرت سکینہ شہر بانوں سے اپنے آپ کو چھڑا کر بھاگی آ گئی, اور میدان کربلا میں وہ معصوم بچی بے ہوش اور غش کرتے ہوئے گرتی گرتی بار بار کہہ رہی تھی پھوپھی کہاں ہو, بابا کہاں ہے, پھوپھی کہاں ہو. آواز آئی بیٹی ادھر آ جاؤ, تمہارے بابا یہ پڑے ہیں, تمہاری مجنون پھوپھی تمہارے بابا کے پاس بیٹھی ہے. حضرت سیدہ سکینہ نے جب اپنے ابا کو دیکھا تو اب پہچانا بھی نہیں جاتا تھا, وہ خون میں نہائے ہوئے زخموں سے چور چور تھے, سارے انور جسم سے جدا ہو چکا تھا. معصوم سکینہ ابا کی لاش پر آ کر گر گئی اور بے ہوش ہو گئی. حضرت سیدہ زینب نے کہا سکینہ اٹھو اٹھو, تمہیں خیمے میں لے چلوں. اور حسین نے کہا سیدہ زینب ذرا رہنے دو, آج میری بیٹی کو میرے سینے پر گند مند پڑا رہنے دو. بیٹی کو جدا کیا اور جدا کر کے خیموں میں لے گئی. اللہ اللہ, امام علی مقام اور آپ کے روزہ تھا میدان کربلا میں پڑے تھے, یزیدیوں نے اپنے مردوں کو دفن کیا, کھڈے کھود کھود کے ان کو دفن کیا اور اہل بیت نبوت کی لاشوں کو اسی طرح پڑا رہنے دیا. اللہ اللہ, یہ لوگ ایک رات وہاں ٹھہرے, ایک رات یہاں ٹھہرے. دوسرے دن انہوں نے جانا تھا, رات کا وقت ہوا, وہ یزیدی
جنہوں نے اپنے گمان باطل میں فتح حاصل کر لی تھی اور حقیقت میں ان کی ایسی شکست ہو چکی تھی کہ ایسی شکست کسی کی نہیں ہوئی ہوگی. وہ رات کو سو گئے. رات کے وقت حضرت سیدہ زینب سر پر چادر ڈال کے خیمے سے باہر نکلی. دیکھا چمنے دہرا کے جنتی پھول جو کربلا کی سرزمین پر پڑے ہوئے لہلا رہے تھے. نبی پاک کی آنکھوں کے تارے جگمگا رہے تھے. سیدہ زینب نے ایک نظر اپنے تمام عزیزوں کو دیکھا, باوجود صبر و ضبط کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. روتے روتے ایک ایک کو دیکھتے ہوئے اپنے بھائی کی لاش مبارک کے پاس پہنچی اور جا کر بیٹھ گئی اور بیٹھ کر کہا, سر میرے کوئی دوست نہ دے او میرے بھیا, سر میرے کوئی دوست نہ دینی تے بہن تیری مجبور ہے, کتھوں لیا کفن میں تیرا اس شہر مدینہ دور ہے. او میرے بھیا میں مجنون مجبور غریب الوطن مسافر زینب ہوں, مدینہ منورہ بڑی دور ہے, میں کہاں سے تمہارا کفن لاؤں اور کس طرح تمہیں دفن کروں. فاطمہ تطہرا کی آل پڑی ہوئی ہے, سرکار دو عالم کی آلات بے غور و قبل پڑی ہوئی ہے میدان کربلا کے اوپر. حضرت سیدہ زینب نے مدینے کی طرف منہ کیا اور رو کر کہنے لگی, یا رسول اللہ یا محمد ہاضا حسین بلا رائے مزمل فی الدماء منقطع الادا. یا رسول اللہ یہ آپ کا نواسا حسین پڑا ہوا ہے بے گور و کفن, اس کے اعضاء کاٹے ہوئے ہیں اور اس کی لاش خون میں نہائی ہوئی ہے. اور ادھر حضرت امام زین العابدین کہہ رہے تھے, یا رحمت للعالمین ادرک لدین العابدین محبوس عید الظالمین فی موقف والمزدحمین. اللہ اللہ, رات انہوں نے گزاری اور صبح ان کو قیدی بنایا گیا اور اونٹوں پر سوار کر کے کوہے پہنچایا گیا. علی مقام کی شہادت کے وقت علماء نے لکھا, سورج کو گرہن لگ گیا, آسمان سیاہ ہو گیا اور تارے نظر آنے لگ گئے. تھوڑی دیر کے بعد وہ سیاہی سرخی میں تبدیل ہوئی اور آسمان سے خون برسنے لگا. 7 روز کا خون برستا رہا, دیواریں سرخ ہو گئی اور جو کپڑے اس خون کی بارش میں بھیگے تار تار ہو گئے مگر ان کی سرخی نہ گئی. زمین بھی روئی, بیت المقدس تک جو بھی پتھر اٹھایا جاتا تھا اس کے نیچے سے تازہ خون نکلتا تھا. پانی کے بھرے ہوئے گھڑے خون و خون ہو گئے. یزیدیوں نے اونٹوں کو ذبح کیا تو ان کے اندر سے بجائے خون کے آگ کے شعلے نکلے. جنہوں نے ارداہ اور مرثیے کا ایک ایسے رونے کی آوازیں آئیں. عجیب عجیب حالات اور عجیب انقلاب پیدا ہوا, عجیب اور غریب قسم کے واقعات ظہور میں آئے. امام علی مقام کی شہادت بڑی دردناک قسم کی شہادت ہے, اس کا تصور اور اس کا نقشہ کھینچا نہیں جا سکتا, روح لرزہ بر اندام ہوتی ہے. آخر میں ایک بات کہتا ہوں کہ اے نبی کے نواسے, جہاں تو نے اپنا خون بہایا, جہاں تو گھوڑے سے گرا اور تو نے گرتی ہوئی امت کو اٹھایا, دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سرزمین پر اپنی رحمت کی بارش برسائے. جہاں امام علی مقام نے اپنا خون بہایا, محبت والے قیامت تک وہاں پھول برساتے رہیں گے, آنسوؤں کے نذرانے پیش کرتے رہیں گے. علامہ اقبال کہتے ہیں, اے پیر کے دور افتادگان اشک ما برخا کے پا کے اورسا, اے پیر کے دور افتادگان اشک ما برخا کے پا کے اورسا. میں نے کل عرض کیا تھا کہ شہادت کے بعد یہ یزیدی لوگ ایک رات کربلا میں رہے اور انہوں نے اپنے مردوں کو دفن کیا اور شہداء کی لاشوں کو اسی طرح بے گور و کفن چھوڑ دیا, اور دوسرے دن صبح انہوں نے وہ 8 افراد جو تھے اہل بیت نبوت کے ان کو قیدی بنا لیا اور اونٹوں پر سوار کر لیا اور یہ کربلا سے کوفے کی طرف چلے. اونٹوں اور گھوڑوں پر چلتے چلتے کوفے میں یہ رات کے وقت پہنچے. 2 منزل تھا وہاں سے کوفہ. رات کے وقت یہ کوفے میں پہنچے. انہوں نے رات کے وقت گورنر کوفہ ابن زیاد کو اٹھانا مناسب نہ سمجھا کہ اس کے آرام میں خلل پیدا ہوگا,
جو کوفے کے رہنے والے لوگ تھے وہ تو اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے اور جو ادھر ادھر سے آئے تھے وہ دارالعمارت کے نیچے دارالعمارت کے قریب بیٹھ گئے لیٹ گئے کہ رات یہاں کاٹو اور صبح ساری کاروائی ابن زیاد کے سامنے پیش کریں گے. امام علی مقام کا سر جو تھا وہ خولہ بن یزید ایک شخص تھا جس کے پاس تھا, تو اس نے کہا کہ چونکہ اس سر کو اپنے پاس محفوظ رکھنا یہ میری ذمہ داری ہے, تو میں کسی کے سپرد کر کے نہیں جاتا بلکہ اپنے ساتھ ہی اپنے گھر لے جاتا. تو وہ امام علی مقام کا سر انور اپنے گھر لے گیا. گھر لے جا کر ایک مٹی کا برتن تھا, اس مٹی کے برتن کے نیچے اس نے امام کا سر رکھ دیا. مٹی کے برتن کے نیچے امام علی مقام کا سر رکھ دیا. اس کی بیوی نے اس سے پوچھا کہ تو کیا لایا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ حسین بن علی کا سر ہے. وہ کہنے لگی کہ تیرا بیڑا غرق ہو جائے, حسین بن علی کا سر, نبی کے نواسے کا سر, اور تو نے لا کر زمین پر رکھ دیا اور اوپر مٹی کا برتن دے دیا. لوگ گھر میں سونا لاتے ہیں, چاندی لاتے ہیں, اور تو نبی کے نواسے کا سر لایا اور اس طرح بے ادبی اور بے حرمتی سے رکھ دیا. یاد رکھ, میں تیرے جیسے بدبخت کے ساتھ اب رہنا نہیں چاہتی. صبح ہو جانے دے, میں تیرے گھر میں نہیں رہوں گی, چلی جاؤں گی. تیرے جیسے بدبخت کے ساتھ رہنا میں گوارا نہیں کرتی. تو خولا کی بیوی یہ کہتی ہے کہ جس وقت سر اس نے زمین پر رکھا اور خود وہ تھکا ہوا تھا, آ کر لیٹ گیا اور لیٹتے ہی اس پر نیند آ گئی, تو میں نے سر کو زمین سے اٹھا کر ایک اونچی جگہ پر رکھ دیا. سر کو اٹھا کر اونچی جگہ رکھا اور میں ڈرتی تھی اور کانپتی تھی کہ کہیں ہمارے گھر میں اللہ کا عذاب نازل نہ ہو جائے. تو خولا کی بیوی کہتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ آسمان سے سفید رنگ کی چھوٹی چھوٹی چڑیاں آئیں, چڑیاں, اور وہ سر کے ارد گرد اڑتی تھی اور گھومتی تھی, چلی جاتی تھی اور آ جاتی تھی. پوری رات یہ سلسلہ جاری رہا اور بعض وقت سر سے ایسے انوار و تجلیات نکلتے ہوئے مجھے نظر آتے جو آسمانوں تک روشنی کرتے جاتے تھے. غرض رات گزری, صبح ہوئی, ابن زیاد نے دربار لگایا اور یہ یزیدی ابن زیاد کے دربار میں حاضر ہوئے اور انہوں نے ساری کربلا کی کاروائی اس کے سامنے پیش کی اور وہ سن کر خوش ہو رہا تھا. پھر اس کے سامنے امام علی مقام کا سر پیش کیا گیا. ایک تخت کے اندر امام کا سر مبارک رکھا گیا اور اس کے سامنے پیش کیا گیا. جس وقت اس نے سر کو دیکھا تو اس کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی, لکڑی تھی, لکڑی, یہ چھوٹی نہیں ہوتی جو ہاتھ میں لوگ لیتے ہیں. تو چھڑی کا کنارا اس نے امام پاک کے لبوں کے ساتھ لگایا اور دانتوں کے اوپر آہستہ آہستہ جیسے مارتے ہیں نا ایسے چھڑی ماری. اس وقت اس کے دربار میں حضرت زید ابن ارقم, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک بہت بوڑھے صحابی تھے, وہ بھی امام کی شہادت کا سن کر آ گئے تھے, وہ دربار میں موجود تھے. جب انہوں نے اس بے ادبی کو دیکھا کہ ابن زیاد وہ چھڑی امام پاک کے لبوں اور دانتوں پر آہستہ آہستہ سے مار رہا تھا, تو ان سے نہ رہا گیا اور وہ بول پڑے. انہوں نے کہا, اور ابن زیاد, جن دانتوں پر تو چھڑی مار رہا ہے قسم خدا کی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ رسول اللہ انہی دانتوں کو بوسے دیا کرتے تھے اور انہی لبوں کو چوما کرتے تھے. ان لبوں اور ان دانتوں کو سرکار دو عالم علیہ السلام چوما کرتے تھے اور بوسے دیا کرتے تھے, اور تو یہ بے ادبی کر رہا ہے کہ ان دانتوں پر اور لبوں پر چھڑی مار رہا ہے. تو چونکہ بھرے دربار میں انہوں نے یہ فرمایا تھا تو ابن زیاد کو بڑا غصہ آیا اور غصے میں آ کر کہنے لگا, اس بوڑھے کو باہر نکال دو, اگر یہ بوڑھا نہ ہوتا تو میں ابھی اس کی گردن مروا دیتا. حضرت زید نے کہا, افسوس تجھ پر, میرے تو بڑھاپے کا تجھے لحاظ آ گیا, رسول اللہ کی قرابت کا خیال نہیں آیا. میرے بڑھاپے کا لحاظ اور پاس تو تجھے ہے, مگر اس چیز کا لحاظ اور پاس نہیں ہے کہ یہ رسول اکرم کی آنکھوں کے تارے ہیں, رسول پاک کی اولاد ہے. میرے بڑھاپے کی وجہ سے تو نے مجھے چھوڑ دیا, مگر ان کو رسول کے نواسا ہونے کی وجہ سے تو نے نہیں چھوڑا. الغرض, وہ جو اس کے خدام تھے ان ناربکاروں نے حضرت زید کو دھکے مار مار کے باہر نکال دیا. ابن زیاد اٹھ کے کھڑا ہوا اور اس نے کھڑے ہو کر چند فخریہ کلمات کہے. کہنے لگا, سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے دشمن کو ذلیل کیا, جس نے دشمن کو شکست دی اور یزید کو فتح عطا کی. اس قسم کے اس نے کلمات کہے. جس وقت اس نے یہ کلمات کہے, حضرت سیدہ زینب فاتح خیبر کی بیٹی جو وہی قیدیوں کی حیثیت میں موجود تھی, وہ بولی اور بول کر کہا, الحمدللہ الذی کرمنا بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم وطہرنا تطہیرا.
سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد ہونے کی وجہ سے ہمیں مکرم بنایا، اور جس نے ہمارے حق میں آئے تطہیر نادل فرمائی اور ہماری طہارت و پاکیزگی کا اعلان فرمایا۔ تو ابن زیاد کہنے لگا، تو اب بھی بولتی ہے؟ تو نے دیکھا نہیں کہ تیرے بھائی کا کیا حشر ہوا ہے؟ حضرت سیدہ زینب رو پڑی اور رو کر کہا، او ابن زیاد، وہ وقت دور نہیں ہے جبکہ میدان حشر میں ایک طرف رسول اللہ کے تو کھڑا ہوگا اور ایک طرف رسول اللہ کے ان کا نواسا حسین کھڑا ہوگا، پھر تجھے پتا چلے گا کہ ظالموں کا کیا حال ہوتا ہے، پھر ظالموں کو ان کے ظلم کا پتا چلے گا۔ وہ دن دور نہیں جب کے میدان حشر میں تیرا اور ہمارا مقدمہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے والا ہے۔ آپ یہ فرما کر خاموش ہو گئی۔ ابن زیاد نے دیکھا تو اس کو امام زین العابدین نظر آئے، کہنے لگا، یہ کون ہے؟ یزیدیوں نے کہا کہ یہ حسین کا بیٹا ہے۔ تو ابن زیاد نے کہا، تم نے اس کو کیوں چھوڑا ہے؟ اس کو قتل کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے کہا، جی یہ بیمار تھا اور یہ ہمارے مقابلے میں نہیں آیا، اس واسطے ہم نے اس کو قتل نہیں کیا۔ اس نے کہا، اس کو بھی قتل کر دو، میں نہیں چاہتا کہ ان کا ایک آدمی بھی باقی رہے۔ جب اس خبیث نے یہ کہا تو جلاد خنجر پکڑ کے جو ہی آگے بڑھے، حضرت سیدہ زینب نے امام زین العابدین کو اپنی گود میں لے لیا اور گود میں لے کر کہا، ظالموں، ہمارے ساتھ کوئی بھی محرم نہیں رہا، ایک یہ نوجوان ہمارا محرم ہے، اگر تم نے اس کو بھی شہید کر دیا تو ہمارا محرم ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہوگا۔ اور پھر یاد رکھو، جب تک تم مجھے قتل نہیں کرو گے اس وقت تک تم اس کے پاس نہیں پہنچ سکتے ہو، اگر اس کو شہید کرنا ہے تو پہلے مجھے شہید کرو، جب تک مجھے شہید نہیں کر لو گے تم اس کو شہید نہیں کر سکتے ہو۔ ظالموں، اس کو تو رہنے دو، اگر تم نے اس کو بھی قتل کر دیا تو اولاد رسول کا سلسلہ کس سے جاری ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے ابن زیاد پر کچھ ایسی حیبت ڈال دی کہ وہ مرعوب ہو گیا اور اپنے اس ناپاک ارادے سے باز آ گیا۔ اس کے بعد اس نے شہر میں ایک اجتماع عام کیا، شہر کے لوگوں کو بلا کر شہر کے لوگوں کے سامنے بھی خطبہ پڑھا اور لوگوں کو ڈرایا دھمکایا اور یہ کہا، دیکھ لو جنہوں نے یزید کے خلاف آواز اٹھائی تھی ان کا حشر کیا ہوا، اگر تم بھی یزید کے خلاف کوئی آواز اٹھاؤ گے تو تمہارا بھی یہی حشر ہوگا۔ اس قسم کی اس نے باتیں کی اور پھر اس نے حکم دیا کہ ان سروں کو نیزوں کے اوپر چڑھا لیا جائے اور ان اہل بیت کے بقیہ افراد کو اونٹوں پر بٹھا لیا جائے اور کوفے کی گلیوں میں اور کوچوں میں پھرایا جائے تاکہ لوگ ان کو دیکھیں اور سبق حاصل کریں اور آئندہ یزید کے خلاف کوئی آواز اٹھانے کی جرت نہ کریں۔ ابن زیاد کے حکم سے سروں کو نیزوں کے اوپر چڑھایا گیا اور کوفے کے گلی کوچوں میں پھرایا گیا اور ساتھ وہ مقدرات عصمت و طہارت بھی تھی جن کے دوپٹوں کو بھی کبھی غیر محرم نے نہیں دیکھا تھا، اب وہ اونٹوں پر بٹھا کے کوفے کی گلی کوچوں میں پھرائی جا رہی تھی۔ جس وقت کوفے میں ان کو پھرایا گیا، تو غور کے ساتھ سنو، جب کوفے میں ان کو پھرایا جا رہا تھا تو اہل کوفہ جو تھے، اہل کوفہ جنہوں نے چٹھیاں لکھ کے بلایا تھا اور جنہوں نے حضرت مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی تھی اور جنہوں نے بڑی بڑی قسمیں کھا کے یہ یقین دلایا تھا کہ جان مال قربان کر دیں گے اور آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور پیچھے نہیں ہٹیں گے، جن کو اہل بیعت کی محبت کا بڑا دعویٰ تھا، جو اپنے آپ کو محبان اہل بیعت کہتے تھے، ان کوفے والوں نے جب سروں کو نیزوں کے اوپر اور اہل بیعت نبوت کی بقیہ، اہل بیت نبوت کے بقیہ افراد کو بحثیت قیدیوں کے اونٹوں پر گلی کوچوں میں پھرتے ہوئے دیکھا تو وہ اپنے مکانوں کی چھتوں پر کھڑے ہو کر اور اپنے کمروں کے اندر کھڑے ہو کر روتے اور چلاتے تھے۔ جب رونے اور چلانے لگے تو حضرت سیدہ زینب نے ان کا رونا اور چلانا دیکھا تو آپ سے نہ رہا گیا، آپ نے سواری کو کھڑا کر کے فرمایا، ہو کوفے والوں، آج تم رو رو کے دکھاتے ہو، آج تم ماتم کر رہے ہو، رو رہے ہو، یہ تو بتاؤ کہ امام پاک کو چٹھیاں لکھنے والا کون تھا، بلانے والا کون تھا؟ اور پھر جب امام نے حضرت مسلم کو اپنا نائب بنا کے بھیجا تو پھر ان کے ہاتھ پر بیعت کرنے والا کون تھا اور موٹی موٹی قسمیں کھا کے جان مال قربان کرنے کا یقین دلانے والا کون تھا؟ ظالموں، وہ تم ہی تو تھے جنہوں نے چٹھیاں لکھی اور نبی کے نواسے کو بلایا اور بیعت کی اور پھر تم ہی نے بے وفائی کی اور ان کو ظالموں کے حوالے کیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ نبی کا نواسا بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا اور اب تم دیکھ کر روتے ہو تو کیا تمہارے یہ آنسو تمہاری پیشانیوں پر اہل بیت کے بے گناہ خون کے جو دھبے لگ چکے ہیں ان کو دھو دیں گے؟
نہیں نہیں، تم قیامت تک بھی روتے رہو تو تمہاری پیشانیوں سے یہ سیاہی نہیں دھل سکتی، اور میں بد دعا کرتی ہوں کہ تم قیامت تک اسی طرح روتے پیٹتے ہی رہو، اسی طرح ہی روتے چلاتے رہو۔ حضرت سیدہ زینب نے یہ فرمایا اور فرما کر آگے نکل گئی۔ غرض یہ کہ تین روز تک سروں کو کوچے گلی کوچوں میں پھرایا گیا، اور پھرانے کے بعد ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان سروں کو اور ان بقیہ افراد کو دمشق میں پہنچایا جائے، دمشق میں پہنچا دیا جائے یزید کے پاس۔ چنانچہ سروں کو اسی طرح میزوں کے اوپر رکھ لیا گیا، اور اہل بیت نبوت کے بقیہ افراد کو اونٹوں پر بٹھا لیا گیا، اور اب یہ قافلہ کوفے سے دمشق کی جانب چلا۔ ابن زیاد نے کہا کہ راستے میں اگر کوئی گاؤں کوئی شہر آئے تو راستے میں تشہیر کرتے ہوئے چرچا کرتے ہوئے جانا، تاکہ لوگ ڈر جائیں اور یزید کے خلاف کوئی آواز اٹھانے کی جرات نہ کرے۔ بہت اچھا، یہ یزیدی جو تھے ابن زیاد نے جن کی ڈیوٹی لگائی تھی، انہوں نے سروں کو پھر نیزوں کے اوپر چلا لیا، اور اہل بیت نبوت کے بقیہ افراد کو اونٹوں پر سوار کر لیا گیا، اور اب یہ کوفے سے دمشق کی جانب چلے۔ چلتے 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 راستے میں ایک عیسائیوں کا گرجا، ایک کلیسا آیا کلیسا۔ جس وقت یہ قافلہ اس گرجے کے پاس پہنچا، کلیسے کے پاس پہنچا، تو اس گرجے کلیسے کا جو راہب تھا وہ باہر نکل آیا، اور اس نے باہر نکل کر اس آتے ہوئے قافلے کو دیکھا۔ جب یہ قافلے والے بالکل اس کے قریب پہنچے تو اس نے کہا، ٹھہرو، تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، اور یہ سر کن لوگوں کے، اور یہ عورتیں کون ہیں، اور اب تم کہاں جا رہے ہو، ماجرا کیا ہے، معاملہ کیا ہے۔ انہوں نے سارے حالات بتائے۔ جب سارے حالات اس کو بتائے گئے راہب کو، تو راہب نے کہا کہ سنو، تم چلتے ہوئے آ رہے ہو، تھک بھی گئے ہوگے، رات یہاں گزار لو، تم لوگ رات یہاں گزار لو، اور ایک رات کے لیے یہ سر جو ہے امام حسین کا یہ مجھے دے دو، اور یہ جو پاک بیویاں ہیں ان کی خدمت کا بھی موقع دو۔ انہوں نے کہا، نہیں، ہم رات یہاں نہیں رہیں گے، ہماری بڑی ذمہ داری ہے، حکومت کی طرف سے ذمہ داری ہے، ان سروں کو اور ان افراد کو ہم نے یزید کے پاس دمشق میں پہنچانا ہے۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، رات تو تم نے گزارنی ہے، یہاں نہیں گزارو گے، دو میل آگے چل کے گزارو گے، تو یہاں گزار لو، پانی وغیرہ ہر چیز تمہیں ملے گی۔ انہوں نے کہا، ہم رات گزار لیتے ہیں مگر سر نہیں دیں گے۔ راہب نے کہا، سنو، میرے پاس پیسے ہیں، وہ لے لو اور ایک رات کے لیے سر دے دو، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ سر تمہیں واپس کر دوں گا۔ کہنے لگے، اچھا، کیا دو گے، کتنے پیسے دو گے؟ راہب نے کہا، میرے پاس عمر بھر کی کمائی 80,000 درہم پڑے ہوئے ہیں، وہ 80,000 درہم ہی سارے کے سارے لے لو، اور ایک رات کے لیے یہ سر مجھے دے دو۔ ان یزیدیوں نے خیال کیا کہ پتہ نہیں یزید کوئی انعام دے گا یا نہ دے گا، یہ 80,000 جو نقد مل رہے ہیں ان کو کیوں چھوڑتے ہو؟ 80,000 کا لفظ سن کر کہنے لگے، اچھا، ہمیں منظور ہے، ایک رات کے لیے انہوں نے سر دے دیا۔ راہب نے اپنے گرجے کے اندر ایک صاف ستھرا کمرہ جو تھا وہ مقدرات عصمت و طہارت کو پیش کیا کہ آپ لوگ یہاں رات گزارے، اور چند خدام کی ڈیوٹی لگا دی کہ ان کی خدمت کرو اور کسی قسم کی ان کو تکلیف نہ ہونے پائے۔ اہل بیت نبوت کی پاک بیویوں نے راہب سے کہا کہ راہب صاحب، آپ کو ہمارے آنے کا علم کیسے ہوا اور یہ کیسے آپ کو پتا چلا؟ راہب نے کہا، میں اندر بیٹھا ہوا تھا، تمہارا قافلہ ابھی میرے کلیسے سے ایک فرلانگ ہی دور تھا کہ اچانک میں نے سنا کہ میرے گرجے کے در و دیوار رونے لگ گئے۔ در و دیوار سے رونے کی آواز جو آئی تو میں نے عمر بھر میں پہلی مرتبہ ایسا دیکھا تھا۔ میری عمر کا یہ پہلا اتفاق ہے کہ میں نے صدر و حضر سے رونے کی آواز سنی ہے، تو میں باہر نکلا کے دیکھوں کون سا ایسا واقعہ ہو گیا ہے کہ در و دیوار سے رونے کی آوازیں آ رہی، تو باہر نکل کے میں نے دیکھا اور سارا ماجرا سنا، تو مجھے یہ معلوم ہو گیا کہ یہ بہت ظلم ہوا ہے، نبی کے نواسے کو بڑے ظلم کے ساتھ جو شہید کر دیا گیا ہے، تو اس واسطے در و دیوار رو رہے ہیں۔ اور پھر راہب صاحب نے صبر کی تلقین کی اور کہا کہ اللہ کے نیک بندوں پر اس قسم کی تکلیف مصیبتیں پہلے بھی آئی ہیں اور آیا کرتی ہیں، اور وہ صبر و استقلال کا مظاہرہ کیا کرتے ہیں، تم بھی صبر کرو، اللہ قیامت تک تمہارا نام روشن رکھے گا۔ پاک بیویوں نے راہب صاحب کو دعائیں دی اور راہب صاحب نے امام پاک کا سر لے لیا، 80,000 درہم ان کو دے دی۔ سر انور کو لے کر وہ عبادت خانے میں چلا گیا، چہرہ انور پر جو خون کے داغ دھبے وغیرہ لگ چکے تھے سب اس نے دور کیے، چہرے کو پاک صاف کیا، اور امام پاک کی زلفوں کو، سر کو، جتنا اس کے پاس اثر تھا اس نے سارا لگا دیا، جتنی خوشبو اس نے رکھی ہوئی تھی ساری لگا دی، اور ایک ریشمی کپڑا اونچی جگہ رکھ کر اس کے اوپر سر کو رکھا، اور ساری رات ادب سے کھڑا رہا،
اور روتا رہا. اس نے سر کا ادب کیا, سر کی تعظیم کی. صبح کے وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جلوہ دیکھو کہ بے اختیار اس کی زبان پر کلمہ توحید جاری ہو گیا. فجر کے وقت سر پاک کی تعظیم کرنے کے سبب سے اللہ نے اس کو دولت ایمان سے سرفراز کر دیا. بے اختیار اس کی زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو گیا, وہ مسلمان ہو گیا. گویا یوں سمجھو کہ اس نے 80,000 درہم امام پاک کے سر پاک پر قربان کیا. اللہ نے فرمایا تو نے دنیا کی دولت قربان کی ہے, ہم تجھے دین کی دولت دیتے. تو نے فانی دولت دی ہے, ہم تجھے باقی دولت دیتے ہیں. صبح کے وقت یہ لوگ وہاں سے چلے, 80,000 درہم لے کر تھوڑا سا آگے جو گئے تو ان یزیدیوں نے آپس میں یہ مشورہ کیا کہ ان کو بانٹ لینا چاہیے, ان درہموں کو بانٹ کے اپنے اپنے قبضے میں کر لو, اگر یزید کو پتا چل گیا تو وہ کہیں سارے خود ہی نہ ہڑپ کر لے. انہوں نے بانٹنے کے لیے جو بوریوں کے منہ کھولے اور ان کو زمین پر جو پلٹا تو کیا دیکھا کہ جتنے درہم تھے وہ سب کے سب ٹھیکریاں بن چکے تھے, اور ہر ٹھیکری کے دونوں طرف قرآن کی دو آیتیں لکھی ہوئی تھی. ایک طرف لکھا ہوا تھا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ, ظلم کرنے والے ان قریب جان لیں گے کہ وہ کس کروٹ لیٹتے ہیں. اور دوسری طرح لکھا ہوا تھا بَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ, ظالم جو کچھ کر رہے ہیں ظالموں کے کردار سے اللہ کو بے خبر نہ سمجھو. اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ یہ ظالم کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کو سب کچھ معلوم ہے. دیکھیے 80,000 درہم لیے وہ بھی ٹھیکریاں بن گئے. خسرت دنیا والا آخرہ کا مزداق, نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. دین تو پہلے ہی تباہ کر بیٹھے تھے, اب دنیا بھی ان کے ہاتھ میں نہیں آ رہی ہے. دنیا کی خاطر دین چھوڑا اور دنیا بھی ہاتھ نہ آئی. اور اگر کوئی دنیا کو چھوڑ کر دین کو اختیار کر لے تو دنیا اس کے پیچھے بھاگتی ہے. دنیا کہتی ہے جو میرے پیچھے بھاگے میں آگے آگے دوڑتی ہوں, اس کو اپنے پیچھے بھگاتے. کتابیں پڑھ کے دیکھو, مغلیہ خاندان کے بادشاہ اہل اللہ کی جوتیاں اٹھاتے تھے اور ہاتھ باندھ کے پیچھے پیچھے پھرتے تھے. کیا بات تھی, وہ تو گدڑی نشین تھے مگر دنیا کو چھوڑ کر اللہ کی طرف انہوں نے رجوع کر لیا تھا. تو دنیا کے بادشاہ ان کی جوتیاں اٹھا کے ہاتھ باندھ کے پیچھے پیچھے پھرتے تھے. تو جو دنیا کے پیچھے لگ جاتا ہے نا, دنیا ہاتھ میں آتی ہے اور دین کو پہلے ہی چھوڑ دیتا ہے. اور جو دنیا کو چھوڑ کر دین کی طرف چلتا ہے دنیا اس کے پیچھے پیچھے دوڑتی, دولتیں اس کے قدموں میں پڑی ہوتی ہے وہ ٹھوکر مار دیتا ہے دیکھتا بھی نہیں. تو خیر وہ 80,000 درہم جو تھے وہ سب کے سب ٹھیکریاں بن گئے. یہ لوگ دمشق میں پہنچے, یزید کے سامنے ساری کاروائی پیش کی گئی. یزید نے سن کر یہ کہا کہ ابن زیاد نے بہت زیادتی کی ہے, میں اس طرح نہیں چاہتا تھا کہ اس طرح کیا جاتا, بلکہ بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ یزید نے ابن زیاد پر لعنت بھی کی کہ اللہ اس پر لعنت کرے اور اللہ حسین پر رحم کرے. ابن زیاد نے بہت ظلم کیا ہے, میرا یہ مقصد نہیں تھا کہ اس طرح ان کو بری طرح شہید کر دیا جائے, میرا تو مقصد یہ تھا کہ زیر حراست لے لیا جائے, نظر بند کر دیا جائے تاکہ یہ لوگ ہمارے خلاف کوئی کاروائیاں نہ کریں, ان کی سرگرمیاں ہمارے خلاف جاری نہ رہے. لیکن یاد رکھو اس قسم کے کلمات یزید کو بری نہیں کر سکتے. جو کچھ ہوا تھا یزید کے کرنے سے ہوا, یزید کے کرانے سے ہوا تھا. یزید نے ابن زیاد کو سارے اختیارات دیے تھے کہ جو کچھ بھی تجھے کرنا پڑے کر, اور میرے خلاف جو یہاں محاذ قائم ہو گیا ہے اس کو توڑ. تو اس قسم کے کلمات اس لیے اس نے کہے تھے تاکہ لوگ سب کے سب میرے خلاف نہ ہو جائیں, کیونکہ کام بہت برا ہو چکا تھا. تو اس قسم کے کلمات اس نے کہے تھے تاکہ لوگ یہ سمجھے کہ میں اس سے راضی نہیں ہوں, اور لوگ سب کے سب مجھ سے متنفر نہ ہو جائیں, میرے خلاف نہ ہو جائیں. اور بعض لوگوں نے انہی کلمات کے سبب یزید کو بری ذمہ قرار دیا ہے, اور یہ لکھا ہے کہ وہ اس شہادت سے راضی نہیں تھا, لہذا وہ قصوروار نہیں بلکہ ابن زیاد قصوروار ہے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ اکابر حضرات نے یہی لکھا ہے. چنانچہ ہمارے مذہب اہل سنت کی کتاب جو عقائد کی مشہور کتاب ہے, تمام اہل سنت و جماعت عقائد کے مسئلے اسی میں سے لیتے ہیں, اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ یزید پر, ابن زیاد پر اور امام علی مقام کے قاتلوں پر لعنت کرے. تو اگر یزید بے گناہ ہوتا تو امام نسوی جو اہل سنت و جماعت کے اس قدر مستند امام ہے کہ ان کی مرتب کی ہوئی کتاب کتاب العقائد پوری دنیا اہل سنت میں مسلم ہے, وہ ایسا نہ لکھتے. بہر صورت اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے. دونوں صورتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی. جس وقت یزید کے سامنے یہ ساری کاروائیاں پیش ہوئیں تو یزید نے بھی حکم دیا کہ ان سروں کو
تارون عمارت کے دروازے میں رات کو لٹکایا جائے اور دن کو گلی کوچوں میں پھرایا جائے. چنانچہ دمشق کی گلیوں میں وہ سر پھرائے گئے. حضرت منہال بن عمر بڑے جلیل القدر پا گئی ہے. وہ فرماتے ہیں میں نے خود دیکھا کہ جب امام پاک کا سر میرے کی نوک پر چڑھا کے دمشق کی گلیوں میں پھرایا جا رہا تھا تو آگے جلوس کے آگے آگے ایک شخص تھا جو قرآن پڑھ رہا تھا, اور وہ قرآن پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پر پہنچا اللہ فرماتا انا صحاب الکافر والرقیم کانوا من آیاتنا جبا. اللہ فرماتا ہے بے شک اصحاب کاف اور رقیم ہماری نشانیوں میں سے ایک عجیب نشانی تھے. جو ہی اس پڑھنے والے نے یہ آیت پڑھی امام پاک کا سر جس کو جسم سے جدا ہوئے ایک ہفتہ سے بھی زیادہ گزر چکا تھا وہ لیڈے کی نوک پر بولا, سر انور سے آواز آئی عجب من اصحاب الکاف قتلی و حملی. او قرآن پڑھنے والے بے شک اصحاب کاف کا قصہ بھی عجیب تھا مگر میرا قصہ میرا اس طرح قتل ہونا اور میرے سر کو اس طرح لیڈے پر چڑھائے پھرنا اصحاب کاف کے قصے سے بھی عجیب تر ہے. وہ زندہ تھے. اللہ فرماتا ہے ان کو مردہ گمان بھی نہ کرو. امام پاک کے سرے انور نے نیزے کی نوک پر جواب ارشاد فرمایا اور تلاوت کرنے والے کو بتایا کہ میرا قصہ اصحاب کاف کے قصے سے بھی عجیب ہے. اللہ اللہ. اس کے بعد یزید نے نعمان بن بشیر کو بلایا, یہ نبی کریم کے ایک صحابی, اور ان سے یہ کہا کہ 30 آدمی اپنے ساتھ لے لو اور سواریاں لے کر اہل بیت نبوت کے یہ بقیہ افراد جو ہیں ان کو مدینے میں پہنچاؤ. حضرت نعمان بن بشیر نے اس خدمت کو قبول کیا اور اپنے لیے سعادت سمجھا. 30 آدمی ساتھ لیے اور ساتھ لے کر وہ جناب والا چلے. حضرت نعمان بن بشیر 30 آدمیوں کے ساتھ اہل بیت نبوت کے بقیہ افراد کو لے کر مدینہ منورہ کی جانب چلتے. حضرت سیدہ زینب نے کہا نعمان ہم جاتے ہوئے کربلا کے رستے سے جائیں گے, ہم دیکھیں گے کہ ہمارے عزیزوں کی لاشیں اسی طرح ہی پڑی ہوئی ہیں یا کسی نے دفن کر دی ہیں. اگر اسی طرح بے گور و کفن پڑی ہوگی تو ہم پہلے ان کو دفن کریں گے اور دفن کرنے کے بعد پھر وہاں سے جائیں گے, اور اگر کسی نے دفن کر دیا ہوگا تو کم از کم دیکھ کر ہمیں اطمینان تو ہو جائے گا. حضرت نعمان نے مان لیا اور یہ لوگ پھر کربلا میں پہنچے. حضرت سیدہ زینب نے جب اسی میدان کو دیکھا جس میدان میں ان کا بھرا گھر لٹ چکا تھا تو پھر دیکھتے ہی بے ساختہ ان کی چیخیں نکل گئی اور وہ زارو قطار رونے لگی اور رو رو کر وہ کہتی تھی یہاں علی اکبر پڑا ہوا تھا, یہاں اس کے ساتھ ہی اس کا معصوم بھائی علی اصغر پڑا تھا, یہاں میرے بھائی حسین کی لاش تھی, یہاں بھائی عباس کی لاش تھی, یہاں چمڑے زہرا کے جنتی پھول کھلے ہوئے تھے, یہاں ان کے دینوں نے علی اکبر کو گرایا, یہاں انہوں نے حسین کو گرایا. وہ آنکھوں دیکھے حالات جب بیان کرنے لگی تو اس وقت سب لوگ زارو قطار رونے لگے. لیکن کربلا کے قریب ایک گاؤں تھا جس کا نام تھا آمریا, وہاں کے لوگ اس واقعے کو سن کر آئے تھے اور انہوں نے شہداء کی تمام لاشوں کو دفن کر دیا تھا. مدینہ منورہ سے بھی ایک جماعت حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو انصاری ہیں ان کی قیادت میں کربلا میں پہنچ چکی تھی. مدینہ منورہ کی ایک جماعت اور اس قریہ عمریہ کے لوگ یہ سب کے سب میدان کربلا میں موجود تھے جب یہ قافلہ دمشق سے وہاں پہنچا. یہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے اور کھانے کے لیے انہوں نے حلیم پکایا ہوا تھا. یہ جو محرم کی راتوں میں حلیم پکایا جاتا ہے یہ ان لوگوں کی یادگار ہے. ایک روز یہ لوگ کربلا میں رہے, کربلا میں رہنے کے بعد یہ پھر وہاں سے چلے. یہ قافلہ چلتے ہوئے مدینہ منورہ پہنچا. مدینہ منورہ میں ان کے آنے کی خبریں پہنچ چکی تھی. حضرت امام حسین علیہ السلام کی بڑی بیٹی حضرت فاطمہ صغرا مدینہ منورہ میں تھی اور ان کا نکاح حضرت امام حسن کے فرزند حضرت حسن مسنہ سے ہو چکا تھا اور وہ صاحب اولاد بھی تھی اور وہ اس وقت مدینہ منورہ میں تھی. حضرت امام علی مقام کے بھائی حضرت محمد بن حنفیہ بھی مدینے میں تھے. حضرت مسلم بن عقیل کی بیٹیاں اور ان کی بہنیں بھی مدینہ منورہ میں تھیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی حضرت ام سلمہ بھی مدینہ منورہ میں تھی. تو اہل بیت نبوت کے یہ چند افراد اور مدینہ منورہ کی بیویاں اور مرد سب لوگ اس قافلے کے استقبال کے واسطے مدینے سے نکلے. مدینہ منورہ سے باہر مدینہ منورہ کے لوگ آ گئے اور ادھر سے یہ لٹا ہوا قافلہ پہنچا. حضرت فاطمہ صغرا جو امام حسین کی بیٹی تھی انہوں نے جب لٹے ہوئے قافلے کو آتے دیکھا تو باوجود صبر اور ضبط کے
وہ زارو قطار رونے لگے. اور جب یہ قریب پہنچے تو حضرت فاطمہ صغرا رو رو کے اپنی پھوپھی سے پوچھتی تھی، پھوپھی تم ابا جان کو کہاں چھوڑ آئی؟ میرے بھائی علی اکبر کہاں چلے گئے؟ علی اصغر کو کہاں چھوڑ کر آ گئے ہیں؟ میرے چچا کے بیٹے قاسم کو کہاں چھوڑ کر آ گئے ہیں؟ میرے چچا عباس کہاں چلے گئے ہیں؟ سارا بھرا ہوا گھر کہاں لٹا کے آ گئے ہیں؟ چمنے زہرا کا وہ لیلا آتا ہوا باغ کس مقام پر اجڑ گیا ہے؟ ظالموں نے کس مقام پر چمنے زہرا کی جنتی پھولوں کو کاٹ کر خاک و خون میں تڑپایا؟ یہ سب ایک دوسرے کو مل کر زارو قطار رونے لگے. عورتوں کا یہ حال تھا کہ ایک دوسری سے مل کر وہ بے ہوش ہو جاتی تھی روتے روتے. لوگ صبر کی تلقین کرتے، آخر یہ لوگ پھر وہاں سے چلے اور مدینہ منورہ شہر میں داخل ہوئے. وہ حضرت سجاد بیمار عابد امام جان العابدین جو زخموں سے صدموں سے چور چور تھے اور بیمار بھی تھے، نانا جان کے روضے پر پہنچے. سب سے پہلے نانا جان کے روضے پر پہنچے اور جا کر سلام کیا. سلام کے الفاظ منہ سے نکلنے تھے کہ آنسوؤں کے دھارے بہ نکلے. اور وہ جو رکا ہوا سیلاب تھا اور صبر اور ضبط کا، اس کا بند ٹوٹ گیا. اور حضرت امام زین العابدین جب زارو قطار رونے لگے اور کربلا کا آنکھوں دیکھا حال بیان کرنے لگے، تو پھر کربلا کے آنکھوں دیکھے حال کو سن کر مدینہ منورہ کے در و دیوار بھی رو رہے تھے. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر انور ہل رہی تھی اور سرکار فرما رہے تھے کہ زین العابدین تو میرے سامنے کیا بیان کرتا ہے؟ میں نے تو خود اپنی آنکھوں سے سارا معاملہ دیکھا. مدینہ منورہ کے لوگوں نے کہا زین العابدین یہ حالات اور واقعات ہم سے سنے نہیں جاتے، صبر کرو، جو اللہ کو منظور تھا وہ ہو گیا. حضرت ام سلمہ نبی کریم کی زوجہ محترمہ فرماتی ہیں، یا تو مدینہ منورہ میں اس دن قیامت قائم ہوئی تھی جس دن رسول اکرم کی وفات ہوئی تھی، اور یا پھر مدینہ منورہ میں اس دن قیامت قائم ہوئی جس دن زین العابدین کربلا سے واپس آئے. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں، یا تو نبی کریم کی وفات کے وقت غیب سے رونے کی آوازیں سنی گئی تھی، یا امام حسین کی شہادت کے وقت غیب سے رونے کی آوازیں سنی گئی. غرض یہ لوگ روضہ رسول پر حاضری دے کے اور سارے حالات بیان کر کے اپنے گھروں میں پہنچے اور صبر و شکر کے ساتھ یہ مدینہ منورہ میں رہنے لگے. حضرت امام زین العابدین کی یہ حالت تھی کہ وہ جب کبھی پانی کو دیکھتے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگ جاتے. فرماتے یہی وہ پانی تھا جس کو علی اصغر ترس گیا، یہی وہ پانی تھا جو علی اکبر کو نہ ملا، یہی وہ پانی تھا جو آل رسول پر بند کر دیا گیا تھا. اور جب ان کے سامنے کھانا آتا ایک دو لقمے لیتے اور فرماتے میرا دل نہیں چاہتا اس کو اٹھا لو. گوشہ نشین رہتے، عام لوگوں سے نہیں ملتے تھے اور جب تک زندہ رہے کبھی ہنسے نہیں تھے. ان کے بیٹے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے ایک دن کہا، ابا جان کیا بات ہے، میں نے آپ کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا. فرمایا بیٹا، جو میری نگاہوں نے کربلا میں دیکھا تھا اگر تو بھی دیکھ لیتا تو تیری ہنسی بھی چھن جاتی، تو بھی کبھی عمر بھر نہ ہنستا. بیٹا میں نے چادر تطہیر کو خاک میں رلتے ہوئے دیکھا، میں نے تصویر مصطفیٰ کو کربلا کی ریت پر بے گورو قسم پڑے ہوئے دیکھا، میں نے نبی کے نواسے کو زخموں سے چور چور کر بلا کی ریت پر بے گورو قسم پڑے ہوئے دیکھا، میں نے چمنے زہرا کے جنتی پھولوں کو کٹتے ہوئے دیکھا. بیٹا جو کچھ میری آنکھوں نے کربلا میں دیکھا اگر تو بھی دیکھ لیتا تجھے بھی کبھی ہنسی نہ آتی. علماء نے لکھا ہے پانچ شخصیتیں بہت روئی ہیں. ایک حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نکلنے کے بعد بہت روئے ہیں. دوسرے حضرت یحییٰ علیہ السلام اللہ کے خوف سے بہت روئے ہیں، اتنا روتے تھے وہ کہ آنسو بہ بہ کے یہ ان کے رخسارے گل گئے تھے اور باہر سے دارے نظر آنی شروع ہو گئی. تیسرے حضرت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام کی جدائی میں بہت روئے ہیں، آنسو بہت بہائے ہیں. چوتھے حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی وفات کے بعد بہت روئی ہے. اور پانچویں امام زین العابدین واقعہ کربلا کے بعد بہت روئے ہیں. تو یہ لوگ صبر و شکر کے ساتھ رہتے تھے. دور دور تک یزید کے ظلم و ستم کی خبریں پہنچی، خصوصاً اہل مدینہ اور اہل مکہ یزید سے بڑے متنفر تھے اور یزید کے خلاف بہت کچھ کہتے تھے اور یزید کو یہ سب کچھ کھٹکا تھا. تو اس نے چند آدمیوں کو بھیجا کہ جاؤ اہل مدینہ اور اہل مکہ کو سمجھاؤ کہ وہ میرے خلاف باتیں نہ کریں اور مجھ سے نفرت کا اظہار نہ کریں. اہل مدینہ نے کہا کہ وہ ظالم ہے، فاسق و فاجر ہے، اس نے ظلم کیا ہے، ہم لوگ کس طرح اس کے خلاف نفرت کا اظہار نہ کریں. چنانچہ اہل مدینہ نے ایک جماعت دمشق میں بھیجی یزید کے حالات کا جائزہ لینے کے لیے. اس جماعت نے آ کر بھی یہی رپورٹ پیش کی
کہ یزید کے عہد میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ کسی کے عہد میں نہیں ہوا. لوگ شرابیں پی رہے ہیں, زنا ہو رہا ہے, یہاں تک کہ بہن بھائیوں کا نکاح اس میں ہو رہا ہے اور وہ کچھ نہیں کر رہا. سب لوگ یزید کے خلاف ہو گئے. پھر یزید نے ایک لشکر جرار مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کے لیے بھیجا کہ پہلے تو مدینے والوں کو سمجھاؤ, اگر وہ سمجھ جائیں تو بہتر, نہیں تو پھر ان سے لڑو. چنانچہ یزیدی لشکر مدینہ منورہ پر حملہ آور ہوا. مدینہ منورہ کے نوجوان جو تھے انہوں نے مقابلے کا تہیا کیا کہ ہم مقابلہ کریں گے. کچھ لوگ شہر چھوڑ کر پہاڑوں میں جا چکے, کچھ گھروں میں بیٹھے رہے کہ نہ ہم مقابلہ کرتے ہیں نہ ہم بھاگتے ہیں, ہمیں گھروں میں بیٹھے ہوئے کون ستائے گا. وہ نوجوان جو مقابلے کے لیے ڈٹے ہوئے تھے, پہلے تو انہوں نے یزیدی لشکر کا مقابلہ کیا, لیکن وہ چند تھے تو وہ یزیدی لشکر کا مقابلہ کیسے کر سکتے تھے. یزیدی لشکر نے ان سب کو شہید کر دیا. جب وہ نوجوان شہید ہو گئے جو مقابلے میں ڈٹے ہوئے تھے, تو پھر یزیدی لشکر شہر میں داخل ہوا. تو شہر میں داخل ہو کر یزیدی لشکر نے جو کچھ مدینہ منورہ میں کیا, وہ ایسا حال ہے کہ جو بیان نہیں ہو سکتا. پھر سنیے, یزیدی لشکر نے 10,000 جانوں کو قتل کیا. چھوٹے بڑے ڈال کے 10,000 کو انہوں نے شہید کیا. 10,000 کو مسجد نبوی میں گھوڑے باندھے اور انہوں نے پیشاب اور لب حضور کی مسجد میں کیا. عورتوں کی عصمت دری کی گئی, بچوں کو نیزوں پر اچھالا گیا. حضرت سعید بن مسیب بڑے جلیل القدر تابعی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں کوئی آدمی انہوں نے زندہ نہیں چھوڑا تھا. گلیاں اور بازار لاشوں کے ساتھ بھرے ہوئے تھے, جس گھر میں جاتے تھے اندر لاشیں ہی لاشیں. حضرت سعید فرماتے ہیں کہ میں دیوانہ بن کے, مجنو بن کے حضور کی مسجد میں چھپ گیا. جب وہ لوگ خون کی ہولی کھیل کے مسجد میں اپنے گھوڑے وڑے کھولنے کے لیے آئے تو انہوں نے مجھے بھی دیکھا اور کہنے لگے اس کو بھی پکڑو مارو. تو میں دیوانوں کی طرح کرنے لگا تو انہوں نے کہا کہ چلو چھوڑو, یہ تو کوئی مسجد کا درویش معلوم ہوتا ہے, مسجد میں ہی رہتا ہوگا, دیوانہ سا آدمی ہے, چھوڑو اس کو, مسجد میں اللہ کے گھر میں کیا مارتے. تو وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے. حضرت سعید فرماتے ہیں 3 روز تک حضور کی مسجد میں نہ جماعت ہوئی, نہ اذان ہوئی, نہ تکبیر ہوئی. مگر حضرت سعید فرماتے ہیں جب اذان کا وقت آتا تو باقاعدہ اذان کی آواز آتی. تو میں حیران ہو گیا کہ یہ اذان کون دے رہا ہے, آدمی تو مسجد میں ہے کوئی نہیں. فرماتے ہیں جدھر سے آواز آ رہی تھی میں ادھر گیا, میں نے جا کر دیکھا کہ وہ اذان کی آواز قبر رسول میں سے آ رہی تھی. اللہ فرماتے ہیں 3 روز 15 وقت کی نمازیں میں نے خود اس طرح پڑھی کہ 5 وقت روضہ رسول سے اذان کی, تکبیر کی اور جماعت کی آواز آتی تھی. 3 دن کے بعد جو لوگ مدینہ منورہ کے پہاڑوں میں جا چکے تھے وہ واپس آئے. انہوں نے آ کر لاشوں کو دفن کیا, گھروں کو صاف کیا اور پھر وہ مدینہ منورہ میں رہنے لگے. یہ سب کچھ مدینہ منورہ میں یزیدی لشکر نے کیا. حالانکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے, فرمایا من عصى اهل المدینۃ فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. حضور فرماتے ہیں جو شخص اہل مدینہ کو ڈرائے اس پر اللہ کی, فرشتوں کی اور سارے انسانوں کی لعنت. اب ذرا اندازہ کرو کہ جو مدینے والوں کو ڈرائے وہ تو لعنت کا مستحق ہو, اور جو قتل و غارت کرے یا کرائے. اور یہ سب کچھ یزید کے کرانے سے یزیدی لشکر نے کیا تھا. لکھا ہے کہ جب یہ یزیدی لشکر نکلا مدینے سے تو نکلتے وقت انہوں نے بہت سے لوگوں کو گرفتار بھی کر لیا تھا. ایک عورت تھی جس کا ایک ہی بیٹا تھا, وہ بھی یزیدی لشکر نے پکڑ لیا تھا. تو وہ بوڑھی عورت دوڑی ہوئی آئی اور آ کر کہنے لگی یزیدی فوج کے سالار سے کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے, وہ تمہاری فوج نے پکڑ لیا ہے, تو خدا کے لیے میرا بیٹا میرے حوالے کر دو. اس نے کہا اچھا ٹھہرو. حکم دیا کہ اس کا لڑکا حاضر کیا جائے. جب اس عورت کا لڑکا حاضر کیا گیا, یزیدی فوج کے سالار نے تلوار مار کے اس کا سر کاٹ کے مائی کے ہاتھ میں دے دیا. یہ لے اپنا بیٹا لے جا, اب خوش ہے. اس قسم کے مظالم ان لوگوں نے کیے. یہی لشکر مدینہ منورہ میں قتل و غارت کر کے پھر مکے کی طرف بڑھا. مکے میں حضرت عبداللہ بن زبیر تھے اور سب لوگ مکے کے ان کے ساتھ تھے. وہ خود بھی صحابی تھے اور صحابی کے فرزند تھے, بڑی شان والے تھے. انہوں نے یزیدی لشکر کے مقابلے کے واسطے پوری تیاری کر چھوڑی, کیونکہ ان کو مدینے کے سارے حالات معلوم ہو چکے تھے. یزیدی لشکر جب مکہ مکرمہ پر حملہ آور ہوا تو حضرت عبداللہ بن زبیر کی فوجوں نے اس کا ڈٹ کے مقابلہ کیا. یزیدی لشکر وہاں کامیاب نہ ہو سکا, مگر یزیدی لشکر نے محاصرہ کر لیا حرم شریف کا. اور حضرت عبداللہ بن زبیر سب لوگوں کے ساتھ حرم شریف کے اندر تھے اور ڈٹے ہوئے تھے. یزیدی لشکر نے پھر کیا کیا کہ حرم شریف پر سنگ باری کی. پتھر پھینکنے کا ایک آلہ ہوتا ہے جس کو منجنیق کہتے ہیں, منجنیق. اس
آنے سے بیت اللہ شریف پر اتنے پتھر برسائے کہ حرم شریف کے ارد گرد میں سب بھر گیا. مطاف جہاں لوگ طواف کرتے ہیں وہ جگہ ساری پتھروں سے بھر گئی. اور جب زور زور سے پتھر آ کر کعبے کی دیواروں سے ٹکرائے تو پتھروں کے ٹکرانے سے آگ نکلی. وہ جو آگ نکلی وہ بیت اللہ کے غلاف کو لگ گئی اور بیت اللہ کا غلاف جلنے لگا. اس وقت بیت اللہ شریف کی چھت جو تھی وہ لکڑیوں کی تھی, تو وہ آگ ان لکڑیوں کو بھی لگ گئی. نتیجہ یہ نکلا کہ بیت اللہ شریف کی چھت بھی جل گئی اور بیت اللہ شریف کا غلاف بھی جل گیا. اسی چھت کے اندر وہ سیگ بھی دفن تھے جو حضرت اسماعیل کے فدیے میں جنت سے دمبا آیا تھا. اس دمبے کے سینگ بھی اسی چھت میں دفن کیے ہوئے تھے, وہ بھی اس آگ میں جل گئے. جس دن بیت اللہ شریف کو آگ لگی, اللہ کی قدرت دیکھو کہ یزید ایک بڑی مہلک اور خطرناک بیماری میں مبتلا ہو کر دمشق میں مر گیا. جس دن بیت اللہ شریف کو آگ لگی اسی دن یزید کی ہلاکت ہو گئی, وہ مر گیا. جب اس کی موت کی خبر پہنچی تو یزیدی فوج کے پاؤں اکھڑ گئے. کہیں گے جب وہ امیری مر گیا ہے تو پتہ نہیں پیچھے کون قابض ہوا ہوگا اور کیا سلسلہ ہوا ہے, اور ہم یہاں محاصرہ کر کے کرے وہ بھی اللہ کے گھر بیت اللہ شریف کا, تو کہیں چاروں طرف سے فوجیں ہم پر نہ چڑھائیں کہ لینے کے دینے پڑ جائیں. انہوں نے اپنی جان بچا کے بھاگنا غنیمت سمجھا. جب یہ یزیدی لشکر وہاں سے بھاگ گیا تو حضرت عبداللہ بن زبیر کا اقتدار مکہ مکرمہ پر قائم ہو گیا. پھر اہل مکہ اور اہل مدینہ نے حضرت عبداللہ بن زبیر کے ہاتھ پر بیعت کی. ادھر پیچھے کیا ہوا, یزید کے مرنے کے بعد یزید کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا معاویہ اصغر. وہ بہت نیک تھا, بڑا پرہیزگار تھا. لوگوں نے کہا کہ ہم تیرے ہاتھ پر بیعت کرتے. اس نے کہا میں اس قابل نہیں کہ تم میرے ہاتھ پر بیعت کرو. میرا باپ بھی خلیفہ بننے کے قابل نہیں تھا. میرا باپ جو تھا اس نے زیادتی کی, اس کا حق نہیں تھا کہ وہ خلیفہ بنے, حق تھا امام حسین کا. تو میرے باپ نے امام حسین کا حق دبایا اور ظلم سے ان کو شہید کروایا, اور میں پہلے ہی اپنے باپ کے انجام سے بڑا خائف ہوں. جو ہوگا اس کے ساتھ ہو جائے گا, لیکن میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ تم لوگ میری بیعت کرو. اگر تم نے بیعت کرنی ہے تو جا کے امام زین العابدین کی کرو. لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے, وہ گھر سے ہی نہیں نکلتے تھے. چنانچہ اتفاق سے وہ بیمار ہو گئے اور 40 روز کے بعد ان کی وفات ہو گئی. اللہ تعالیٰ بڑا تو لحاظ ہے, نیکوں کے گھر بد اور بدوں کے گھر میں نیک پیدا کر دیتا ہے. اب جس وقت یزید کا بیٹا بھی انتقال کر گیا تو دمشق اور شام میں ایسا ہی حال تھا. مروان نے اس حال سے فائدہ اٹھا کے اپنی عمارت کا اعلان کر دیا. ادھر سے ابن زیاد بھی کوفے سے بھاگ کر اس کے ساتھ جا ملا تھا. تو دمشق اور شام میں مروان نے اپنی حکومت کا اعلان کر دیا اور لوگوں نے اس کو تسلیم کر لیا. یہ ابن زیاد جو تھا یہ اس کا وزیر اعظم بن گیا. اب مکہ مکرمہ مدینہ منورہ پر تو حضرت عبداللہ بن زبیر کی حکومت تھی, مصر و شام پر مروان کی حکومت تھی. کوفہ خالی تھا تو کوفے میں مختار بن عبیدہ شکی, جس کے گھر میں حضرت مسلم پہلے جا کے اترے تھے, اس نے دیکھا کہ اب مکہ بڑا غنیمت ہے. تو اس نے لوگوں سے کہا, لوگوں ہم نے امام حسین کو بلایا تھا اور ہم نے بے وفائی کی اور نتیجہ ہمارے سامنے آ گیا. اب دیکھو میں امام حسین کے خون کا بدلہ لینا چاہتا ہوں تو تم لوگ میرا ساتھ دو. اس نے گرما گرم تقریریں کر کے اہل کوفہ میں ایک جوش بھر دیا اور سب لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا. یہاں تک کہ مضافات کے لوگ بھی آ کر اس کے جھنڈے تلے جمع ہونے شروع ہو گئے. یہاں تک کہ اس نے تقریباً 70,000 افراد اپنے ساتھ ملا لیے اور وہ ان سب کا سردار بن کے بیٹھ گیا. لوگوں نے بتانا شروع کیا اور اس نے مارنا شروع کیا. یہاں تک کہ جو لوگ دور دور جا کر آباد ہو چکے تھے وہ دستے لے کر وہاں پہنچا اور ان کو گھروں سے نکال نکال کے مارا. جتنے مقابلے میں آئے تھے نا کربلا میں, ان میں سے ایک کو بھی نہ چھوڑا, بلکہ جتنے خوش ہوئے تھے اس کا اعلان تھا کہ مجھے اس شخص کی بھی خبر دو جو امام حسین کی شہادت سے خوش ہوا تھا. تو بعض لوگوں نے یوں ہی اپنے دشمنوں کے نام بتانے شروع کر دیے, مگر اس نے چھوڑا نہیں کسی کو. چنانچہ علماء نے لکھا ہے کہ اس نے اس قدر قتل کیے آدمی کہ بعضوں نے تو 40,000 کے قریب لکھا ہے اور بعضوں نے 70,000 کے قریب لکھا. مختار نے جناب چن چن کے مارے, کسی کو نہیں چھوڑا. اب یہ ابن زیاد کے خون کا پیاسا تھا کہ میں ابن زیاد کا خون ضرور بہاؤں گا جس نے یہ سب کچھ کرایا. تو اس نے ابن زیاد کو پیغام بھیجا کہ اب تو وہاں دمشق میں جا کر بیٹھ گیا ہے, اب آنا میرے مقابلے میں میدان میں, میں تجھے مزہ چکھاؤں. اور تیرے ساتھیوں کو تو میں نے چن چن کے ختم کر دیا, اور جب تک تیرا خون نہیں بہوں گا میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. ابن زیاد کو بھی بڑا غصہ آیا, اس نے بھی لشکر اکٹھا کیا اور وہ اس کے مقابلے میں آ گیا. ادھر سے مختار لشکر لے کر نکلا اور ادھر سے ابن زیاد نکلا. دونوں کا مقابلہ ہوا, بڑے زور کا مقابلہ ہوا. آخر ابن زیاد کو شکست ہوئی اور مختار کو فتح. ابن زیاد کے بہت سے ساتھی بھی مارے گئے, کچھ بھاگ گئے, کچھ پکڑے گئے, اور ابن زیاد بھی پکڑا گیا.
مختار نے حکم دیا کہ اس کو کوفے میں لے کر چلو. چنانچہ کوفے میں لے کر آئے اور کوفے میں لا کر بڑی بے دردی کے ساتھ مختار نے اس کو مارا, اور مارنے کے بعد حکم دیا کہ اس کا سر اسی تشت میں رکھ کے میرے سامنے پیش کرو جس تشت میں حسین کا سر اس کے سامنے پیش کیا گیا تھا. چنانچہ اتفاق دیکھیے کہ محرم کی دسویں تاریخ کو ہی 6 سال کے بعد مختار کے سامنے ابن زیاد کا سر اسی تشت میں رکھ کر پیش کیا گیا, اور اس نے کوہے والوں کو بتایا کوہے والوں دیکھ لو میں نے تمام دشمنوں کو مار دیا, اور یہی وہ ابن زیاد ظالم تھا جس کے سامنے حسین بن علی کا سر پیش کیا گیا تھا, اور آج تم اس کا سر میرے سامنے دیکھ رہے. اب تو جناب لوگ اس کی تعریف کرنے لگے کہ بھائی مختار تو نے وہ کام کیا ہے جو کسی نے نہیں کیا, بلا شبہ تو نے آل رسول پر جو ظلم ہوا تھا اس کا بدلہ لے لیا ہے. اب جناب یہ اس قسم کی باتیں کرنے لگا کہ آہستہ آہستہ اس مختار نے نبوت کا دعویٰ کر دیا. کہنے لگا مجھ پر وحی آتی ہے اور میں اللہ کا نبی ہوں, وہ جتنی نیکی کی تھی ساری ختم کر دی. جس وقت اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے اپنے بھائی مصعب بن زبیر کو لشکر جرار دے کر اس مختار کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجا. یہ حضرت مصعب بن زبیر وہ ہیں جن کی شادی پھر حضرت سکینہ سے ہوئی, یہ امام حسین کے داماد ہیں اور حضرت سکینہ کے شوہر ہیں اور عبداللہ بن زبیر کے بھائی ہیں. یہ لشکر جرار لے کر آئے, حضرت مصعب بن زبیر اور مختار کے درمیان مقابلہ ہوا, مختار کو شکست ہوئی اور حضرت مصعب کو فتح حاصل ہوئی. چنانچہ اسی دار العمارت کے اندر اسی تشت میں مختار کا سر مصعب بن زبیر کے سامنے پیش کیا گیا, اور مصعب نے لوگوں کو بتایا کہ دیکھ لو یہ مختار کا سر آج تم میرے سامنے دیکھ رہے. اب حضرت عبداللہ بن زبیر کی حکومت مکہ مکرمہ پر, مدینہ منورہ پر اور پورے عراق پر بھی ہو گئی, سارے چاروں طرف ہو گئی. آگے تاریخ کا ایک بڑا لمبا دور ہے, میں نے مختصر طور پر امام علی مقام کی شہادت کے بعد کے واقعات آپ حضرات کے سامنے پیش کیے ہیں.